اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، خاکسار ڈاکٹر محمد یحییٰ فیضان نے ختم نبوت گروپ کی جانب سے ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے، اور اس سے پہلے کہ خاکسار مزید کچھ عرض کرے، خاکسار صرف پوچھنا چاہتا ہے اپنے جریلہ صاحب سے یا مائنڈ روسٹر بھائی سے کہ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی ڈاکٹر، بالکل آ رہی۔ جی، جزاک اللہ۔ جی پیارے بھائیو، سب سے پہلے تو بہت بہت معذرت، ہمیں کچھ تکنیکی وجوہات کی بنا پر جو لائف سٹریم تھا اس کا جو نیا جو ہے وہ بنانا پڑا سب کچھ، اور خاکسار دیکھ رہا ہے دوست الحمدللہ آنے بھی شروع ہو گئے ہیں، لیکن میری اپنے تمام دوستوں سے بھائیوں سے یہ گزارش ہے کہ خاکسار نے جو ہے جو لنک ابھی بھی لگائے گا اس جو ہمارا جہاں پہ ہم کامرس لکھتے ہیں، اس لنک کو بھی دوست زیادہ سے زیادہ جو ہیں وہ آگے شیئر کرتے رہیں، یہ جو سٹریم یارڈ کا لنک ہے۔ ایک بات، دوسری بات یہ ہے کہ جو مختلف گروپس میں، مثلا واٹس ایپ گروپ وغیرہ میں یا جو آپ کے جو فیس بک کے گروپس ہیں، اس میں اگر آپ کر سکتے ہیں تو ضرور اس لنک کو شیئر کریں۔ ہمارا جو جن گروپس کے اوپر، یعنی ہمارے فیس بک کو شیئر کریں اور ہمارے جو یوٹیوب ہے اس کو شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس پروگرام سے استفادہ اٹھا سکیں۔ اور جہاں تک آج کے پروگرام کا تعلق ہے پیارے بھائیو، جیسا کہ ہم کچھ دنوں سے یہ ایڈورٹائز کر رہے تھے، ہمارے آج کے پروگرام کا جو موضوع ہے بہت ہی اہم موضوع، وہ ہے حیات مسیح مسلمات سے متضاد عقیدہ۔ کیوں موضوع ہم ہے؟ اس لیے پیارے بھائیوں کہ ہم سب جو مسلمان ہیں یہ جانتے ہیں کہ جو مسلمات جو ہیں ان کا ہم انکار نہیں کر سکتے۔ اگر ہم مسلمات کا انکار کریں تو پھر آپ کسی بھی مولوی صاحب سے جا کے پوچھ لیں کہ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، کتنا خوفناک نتیجہ نکلتا ہے۔ لیکن جب ہم حیات مسیح کے عقیدہ کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے مسلمان بھائی ہیں، ان کو علماء حضرات جو خود کو عالم کہتے ہیں، انہوں نے ایسی ایسی کہانیوں میں ڈال دیا ہے جو کہ ان کے مسلمات سے ٹکراتی ہیں، ٹھیک ہے جی، اور یہ بہت ہی اہم بات ہے۔ اور مسلمات بھی وہ جو کہ میں آپ کو صرف آج ہم ایک دو مثالیں دیں گے۔ اس سے پہلے کہ خاکسار کچھ مزید عرض کرے، خاکسار یہ بیان کرنا چاہتا ہے کہ آج کا جو موضوع ہے، آج کا جو پروگرام ہے، اس میں تھوڑا سا جو ہے ہم نے تبدیلی کی ہے۔ ایک تو یہ کہ عموماً جو پہلا حصہ ہوتا تھا وہ ہمارا تقریباً 40-45 منٹ، بعض دفعہ ایک گھنٹہ تک چلتا تھا، آج ہم انشاءاللہ پہلے حصے کو مختصر کر رہے ہیں، اور ہم کوشش کریں گے کہ جو آپ کی کالز ہیں وہ ہم جلدی لینا شروع کریں۔ پہلا حصہ تقریباً ہم 20-25 منٹ کے قریب رکھنے کا ہمارا ارادہ ہے انشاءاللہ۔ اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے پیارے بھائیوں کہ گزشتہ پروگرام میں آپ نے دیکھا حیات عیسیٰ کا بنیادی عقیدہ، وہ عقیدہ جو وہ جس کے مطابق جو امت مسلمہ جو ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کی قائل ہے، ان کا انتظار کر رہی ہے۔ ہم یہاں پر انتظار ہی کرتے رہے کہ اے کاش کوئی جناب مجاہد ختم نبوت قرآن پاک کی کوئی آیت ہی پیش کرتے اپنے جو حیات عیسیٰ کے عقیدہ کے حق میں، لیکن آپ نے دیکھا ہمارے بار بار بلانے پر کچھ تھوڑی سی جب ان کو شرم آئی تو بعض دوست آئے بھی لاسٹ پروگرام میں، لیکن شکوے شکایتیں بہانے ٹمک ٹوئیاں، اور آپ نے سنا، آپ نے دیکھا، پروگرام ریکارڈڈ موجود ہے کہ کسی ایک کو بھی یہ جرت نہ ہوئی کہ قرآن پاک کی کوئی ایک بھی آیت اپنے عقیدہ حیات عیسیٰ کے حق میں پیش کرتا۔ یہ کتنی اہم بات ہے پیارے بھائیو۔ اچھا، اب اس سے پہلے کہ خاکسار جو ہے تھوڑا سا آگے بڑھے، میں آپ کو یہ بتلانا چاہتا ہوں، جو خاکسار نے ابھی آپ کے سامنے پیارے بھائیو ذکر کیا کہ مسلمات سے ان کا عقیدہ جو ہے وہ ٹکراتا ہے، اور یہی ہمارا آج کا موضوع ہے۔ یہ خاکسار صرف دو باتیں آپ کے سامنے عرض کرے گا اس سے پہلے کہ میں کسی اور بھائی کو جو ہے وہ دعوت دوں، وہ یہ پیارے بھائیو کہ ایک تو
یہ ایک مسلمہ بات ہے، تمام مسلمان جو ہمارے جو فرقے ہیں ہم ان میں یہ مسلمہ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ جب بھی کوئی اختلاف ہو تو یہ مسلم بات ہے، کدھر مسلمہ بات ہے، کدھر جانا ہے، ہم نے اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹانا ہے، ٹھیک ہے، اور سب سے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول، اور سب سے پہلے کیا اللہ تعالیٰ یعنی قرآن پاک سے دلیل پیش کرنی ہے۔ اس مسلمہ اصول سے ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں وہ حیات عیسیٰ کا جب عقیدہ آتا ہے تو یہ دوڑ بھاگ جاتے ہیں۔ دوسرا ہلکا سا میں ذکر کروں گا کہ دوسرا ایک بہت ہی اہم بات، اور یہ ایک ایسا بات ہے جس کے اوپر اس میں کوئی شک نہیں کہ مسلمانوں کے بعض فرقے ہی آپس میں وہ ایک دوسرے کے بارے میں فتویٰ بازی کے اوپر لگے رہتے ہیں، لیکن مسلمانوں کی بھاری اکثریت اس بات کی قائل ہے، ان کے نزدیک یہ بات مسلمہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو ذات ہے وہ ہر جگہ موجود ہے، وہ ہر جگہ موجود ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات سے کوئی بھی جگہ خالی نہیں، چاہے وہ زمین ہو چاہے وہ آسمان ہو۔ لیکن اس مسلمہ اصول کے ہوتے ہوئے اور اپنی کتابوں، یہ میں آپ کو کنز الایمان یعنی بریلویوں کا جو قرآن پاک کا ترجمہ ہے، اور اس کے ساتھ یہ مفتی نعیم مراد آبادی صاحب کی یہ نوٹس ہیں، یہ آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اب اس ان اپنے مسلمات کے ہوتے ہوئے یہ جناب مسلمات کو جب حیات عیسیٰ کی باری آتی ہے تو چھوڑ دیتے ہیں، اور ایسے ایسے عقائد جو ہیں وہ پھر بنا دیتے ہیں، اور ایسی ایسی کہانیاں داخل کر لیتے ہیں حیات عیسیٰ کو ثابت کرنے کے لیے کہ اللہ کا تعالیٰ جو ہے وہ ان سب کو معاف کرے۔ تو یہ پیارے بھائیو ہم نے دو چھوٹے سے مسلمات آپ کے سامنے، چھوٹے اگرچہ بیان کرنے میں چھوٹے ہیں لین کے، لیکن یہ بہت ہی اہم مسلمات ہیں پیارے بھائیو، ٹھیک ہے جی۔ تو ان مسلمات کا ہمارا سوال یہ ہے آج کے اس پروگرام کا کہ ان مسلمات کا انکار مسلمان کہلوانے والے فرقے کس طرح اور کیوں کرتے ہیں، اور اگر انکار کرتے ہیں تو پھر اپنے مسلمات کو چھوڑتے ہیں، اور اگر نہیں کرتے تو پھر اس مسلمہ بات کو مانتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہر جگہ موجود ہے، وہ جس بھی صورت میں موجود ہے، ٹھیک ہے، وہ موجود ہے، اس کو ماننے کے ساتھ ساتھ حیات مسیح کا عقیدہ کیسے چل سکتا ہے؟ حیات مسیح کا عقیدہ کسے کیوں نہیں چل سکتا؟ اس لیے کہ آپ لوگ زندہ جسم سمیت عیسیٰ السلام کے آسمان پر اٹھائے جانے کے قائل ہیں۔ جی پیارے بھائیو یہ تھا آج کا ہلکا سا جو انٹروڈکشن، اس کے بعد خاکسار جو ہے وہ چلے گا محترم مبارک صاحب کے پاس۔ مبارک بھائی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب آپ کی آواز آ رہی ماشاءاللہ۔ جی مبارک بھائی ہمارا جو آج کا اگرچہ جو موضوع ہے وہ تو یہی ہے کہ مسلمات، ان مسلمات کے ہوتے ہوئے حیات عیسیٰ کا عقیدہ کس طرح مسلمان احباب مان لیتے ہیں، لیکن ایک ہوا یہ ہے جیسا کہ آپ کو بھی علم ہے کہ ہمارے پروگرام کے جواب میں چاہیے تو یہ تھا کہ جو مجاہدین ختم نبوت ہیں، جو علماء حضرات ہیں، وہ ہمیں یہاں پر آ کر چیلنج کرتے تاکہ عوام کو پتہ چلتا کہ کون کس حد تک اپنے عقائد میں درست ہے۔ لیکن ہوا کیا ہے کہ وہ یہاں پر آئے تو جس طرح کے خاکسار نے عرض کیا شکوے شکایتیں، لیکن پھر اور اسٹریموں میں جا کے اور پروگراموں میں جا کے اور ادھر ادھر جا کے مختلف کوئی دعوے دے رہا ہے، کوئی چیلنج دے رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے۔ تو پہلی بات تو یہ، اس سے پہلے مبارک بھائی میں آپ کو دعوت دوں، میں ان تمام لوگوں کو جو ہمیں مختلف اسٹریموں میں چیلنج دیتے رہے ہیں، ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں آئیں ہمارے ساتھ اس لائیو اسٹریم میں گفتگو کریں، اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو پیش کریں، اگر آپ نے کوئی بات کرنی ہے یعنی کوئی ڈسکشن کرنی ہے، مناظراتی گفتگو کرنی ہے، پھر بھی ہمیں آ کے بتائیں، ہم ٹائم مقرر کریں گے، آپ کو بھی اتنا وقت ملے گا جتنا ہمیں وقت ملے گا، اور پھر دنیا دیکھ لے گی کہ حق کس کے ساتھ ہے اور سچ کس کے ساتھ ہے۔ لیکن ہماری یہ درخواست ہے جب آئیں تو موضوع سے ادھر ادھر نہیں جانا، آپ نے کسی کے بڑوں کے بارے میں بد کلامی نہیں کرنی، اور جو ہے آرام اور سے اور پیار سے
گفتگو کرنی ہے تاکہ اس پروگرام کا کوئی فائدہ نظر آئے لوگوں کو. جی جی مبارک بھائی, آپ نے کچھ عرض کرنا, کچھ فرمانا تھا, فرمائیں. جی ڈاکٹر صاحب, پہلے تو میں اپنے ناظرین کو نہایت ہی محبت بھرا السلام علیکم پیش کرتا ہوں, دعا کی درخواست کرتا ہوں. ڈاکٹر صاحب اور ناظرین, اصل میں بات یہ ہے کہ جب یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی تحریرات پر اعتراض کرتے ہیں, جیسا کہ آپ نے ذکر کیا کہ انہوں نے اپنے وہ پروگرام میں اسی طرح کی حرکتیں کی کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی تحریرات کو انہوں نے پیش کیا, جی تو ان کی جتنے بھی ان کے جتنے بھی اعتراض آپ اٹھا کے دیکھ لیں, آج تک سوائے مانوی لفظی اور مطلبی جو مطلب اپنے پہناتے ہیں اس ان کی تحریفات کے علاوہ, مانوی جی تحریف اور لفظی تحریف کر کے اس کے علاوہ سیکو سباق سے ہٹا کر پیش کرنے کے علاوہ کچھ بھی ثابت نہیں کر پاتے یہ. جی جی, مثلا یہ ایک انہوں نے اعتراض کیا کہ جی حضرت مسیح موعود مرزا صاحب تو کہتے ہیں کہ جی صرف وفات مسیح ہی مقصد نہیں, اور ایک اس میں سے جملہ یہ پیش کرتے ہیں, وہ جملہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں. یہ کہتے ہیں کہ جی مرزا صاحب کہتے ہیں ہماری یہ غرض ہرگز نہیں کہ مسیح موعود کی وفات و حیات پر جھگڑے اور مباحثے کرتے پھرو. جی اچھا, اتنا سا یہ پیش کر کے تو لوگوں کو بہکاتے ہیں کہ جی انہوں نے تو اس طرح کہا ہی نہیں ہے, یہ تو مطلب ایسی ایسی باتیں اور ایسی ایسی تشریحات پیش کرتے ہیں اپنی طرف سے, نہ یہ اس سے آگے کیا لکھا ہے وہ بتاتے ہیں, نہ ہی اس سے پیچھے کیا لکھا ہے وہ بتاتے ہیں, اور عوام کو جو ہے وہ دھوکہ دہی کرتے ہیں. تو عوام کے ساتھ یہ وہی بات ہے کہ جیسے یہود جو ہے وہ سیاق و سباق سے ہٹا کر بات کرتے تھے اور اصل بات کو بیان نہیں کرتے تھے, یہاں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جی میں نہیں چاہتا کہ چند الفاظ طوطے کی طرح بیت کے وقت رٹ لیے جائیں, اس سے کچھ فائدہ نہیں. تزکیہ نفس کا علم حاصل کرو کہ ضرورت اسی کی ہے. ہماری یہ غرض, اب یہ وہی جملہ آیا, ہماری یہ غرض ہرگز نہیں کہ مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات و حیات پر جھگڑا اور مباحثہ کرتے پھرو. یہ ایک ادنا سی بات ہے, اسی پر بس نہیں ہے. اب یہ انہوں نے کہا کہ اسی پر بس نہیں ہے, آگے کیا فرماتے ہیں, یہ تو ایک غلطی تھی جس کی ہم نے اصلاح کر دی. اب یہاں وہ بھی جو اعتراض کرتے ہیں, جی پہلے ان کا یہ عقیدہ تھا, اس کی بھی یہاں پہ تشریح فرما دی انہوں نے, لیکن ہمارا کام اور ہماری غرض ابھی اس سے بہت دور ہے, اور وہ یہ ہے کہ تم اپنے اندر ایک تبدیلی پیدا کرو اور بالکل ایک نئے انسان بن جاؤ. جی بالکل, اب یہ کتنی واضح تحریر ہے اور کتنی صاف تحریر ہے. جیسے ڈاکٹر صاحب اور ناظرین دیکھیں, جب انسان مسلمان ہوتا ہے تو وہ کلمہ پڑھتا ہے, اور کلمہ پڑھنے کے بعد کیا اس کو بالکل جو دوسری باتوں سے چھوٹ مل جاتی ہے, کوئی جو مرضی کرتا پھرے کیونکہ اس نے اقرار کر لیا؟ ہرگز نہیں. اس کو پھر اسلام کی وہ ان تعلیمات پر ان بتائی جاتی ہیں, اور اس کو بتایا جاتا ہے کہ آپ نے خدا تعالیٰ کے برگزیدہ بندے کس طرح بننا ہے, اور خدا تعالیٰ کی رضاؤں کو کس طرح پانا ہے, اور وہ مقام کیا ہے. اور یہاں بالکل وہی بات ہو رہی ہے, جیسے یہ اعتراض کرتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنا جو حمل کا اعتراض کرتے ہیں, جو آپ کو پتہ ہی ہے, تو یہاں مریمی حمل جو ہے اس کا کرتے ہیں بات, تو یہاں بھی وہی بات بیان ہو رہی ہے کہ بالکل جو ہے وہ عیسیٰ کی روح جو ہے وہ نفخ ہو گئی, اور ایک عیسیٰ مطلب ایک عیسیٰ نے جنم لیا, تو یہ بھی ایک نئے انسان بن جاؤ, وہی بات ہو رہی ہے. اس لیے ہر ایک کو تم میں سے ضروری ہے کہ وہ اس راز کو سمجھے اور ایسی تبدیلی کرے کہ وہ کہہ سکے کہ میں اور ہوں, یعنی جو پہلے میں تھا, جو میرے پہلی کمزوریاں کوتاہیاں گناہ میرے ساتھ تھے وہ نہیں رہا, اب میں جنم لے کر ایک نئی روح جو ہے میرے اندر آ چکی ہے, اور میں نیا جو ہے وہ پیدائش میری ہوئی ہے. پھر آگے لکھتے ہیں, پھر میں کہتا ہوں کہ یقیناً جب تک ایک مدت تک ہماری صحبت میں رہ کر کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں اور ہو گیا ہوں, اسے کیا فائدہ. تو یہ کتنی واضح بات ہے. ایک چھوٹا سا فقرہ میں اور پڑھ کر اپنے دوسرے کسی دوست کو موقع دوں گا. تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام آگے لکھتے ہیں, الغرض زندوں کی صحبت میں رہو تاکہ زندہ خدا کا جلوہ تم کو نظر آئے.
اب یہ زندوں کی صحبت کا کیا مطلب ہے؟ وہی جو وہاں اوپر بیان ہوا ہے کہ اس تقویٰ اس مقام پر پہنچو جس پر خدا تعالیٰ کی رضا، خدا تعالیٰ کی رحمت، خدا تعالیٰ کی فضل اور خدا تعالیٰ کی عطا تمہیں حاصل ہو، خدا تعالیٰ کا قرب حاصل ہو، خدا تعالیٰ کے پیاروں میں تم شمار ہو جاؤ. یہ ساری اس بات کا جو مطلب ہے وہ یہ ہے. جزاک اللہ احسن الجزاء ڈاکٹر صاحب. جی جی جزاک اللہ، جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ مبارک بھائی. اور پیارے بھائیوں، آپ نے السلام علیکم. جی السلام علیکم. نہیں آ گئی آپ دوبارہ، سوری. جی اب آواز آ رہی ہے نا آپ کو؟ جی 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 سوری. جی پیارے بھائیو، آپ نے دیکھا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ایسی واضح عبارت، یہ ایک ایسی واضح تعلیم جس میں جو جماعت احمدیہ کے افراد ہیں، جو احمدی ہو چکے ہیں، ان کو یہ بتلایا گیا ہے کہ جو میرے آنے کی اصل غرض ہے وہ یہ نہیں ہے کہ آپ صرف یہ کہیں کہ ہم نے جو ہے وہ حیات عیسیٰ کا عقیدہ جو ہے وہ رفع کر دیا ہے اور ہماری چھٹی ہوگی، اب ہم نے اور کچھ نہیں کرنا. بلکہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح طور پر اس عبارت میں یہ بتلایا ہے کہ جو اصل مقصد ہے انسان کی پیدائش کی اور احمدی ہونے کی، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرے. بہرحال یہ ایک بہت ہی اہم حوالہ تھا اور ہم نے دکھایا اس لیے کہ ہمارے جو مجاہدین ختم نبوت ہیں، جب وہ بیچارے پریشان ہوتے ہیں کہ جناب ہم ان کو جواب نہیں دے سکتے، تو پھر بہانے تراشتے ہیں. آپ دیکھیں اس موضوع سے بھی تو انہوں نے ادھر ادھر بھاگنا ہے، تو بھاگنے کے لیے وہ کیا کرتے ہیں؟ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ حوالہ پیش کرنے کی جو کوشش کرتے ہیں، اور کوشش کرتے ہیں کہ اس بات سے بھاگ جائیں. اس سے پہلے پیارے بھائیوں کے خاکسار مزید کچھ عرض کرے، خاکسار جو ہے وہ آپ کو ایک بہت ہی اہم بات بتلانا چاہتا ہے، اور وہ یہ کہ جب سے ہم نے محض اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ پروگرام شروع کیا ہے، ہم نے تھوڑا سا تو آپ کو بتلایا، حقیقت یہ ہے کہ جو ہمارے جو مخالفین تو نہیں کہنے چاہیے، حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے منکرین کہہ لیں، ان بیچاروں کی یہ حالت ہے، بڑی ہی پتلی حالت ہے. اور اس پتلی حالت میں وہ کر کیا رہے ہیں؟ ایک تو مثلاً یہ کہ وہ کبھی یوٹیوب کو دوڑ رہے ہیں، کبھی جناب فیس بک کی طرف دوڑ رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح سے کبھی کوئی چینل بند ہو جائے ہمارا، کوئی ویڈیو ڈیلیٹ ہو جائے. دوسرا یہ کہ وہ کہتے ہیں نا، باسی کڑی میں بھی ابال آ گیا، اسی طرح کی حرکات ہو رہی ہیں آج کل سوشل میڈیا پر. یہ ایک یو کے کے ہیں جناب سہیل بابا صاحب، ہیں جی، انہوں نے یہ ایک خط لکھا تھا خاکسار کے نام، یہ کوئی 2016 کی غالباً یہ بات ہے. اب یہ خط ایک دم سوشل میڈیا پر جناب ادھر ادھر جانا شروع ہو گیا ہے، کوئی اس گروپ میں، کوئی اس گروپ میں. اور یہ دیکھیں اتنے ماشاءاللہ اتنے بڑے یہ مجاہد ختم نبوت ہیں، اور ان کو پتہ ہے کہ ہمارا لائیو سٹریم چل رہی ہے، لیکن ان کو یہ جرت نہیں ہو رہی کہ یہاں پر آ کر کوئی بات کریں، لیکن یہ اپنا یہ جو کھلا خط جناب ڈاکٹر یحییٰ کے نام یہ ادھر ادھر آج کل یہ پھیلا رہے ہیں. لیکن جو امپورٹنٹ بات ہے، ایک تو یہ بات خاکسار آپ کو بتلانا چاہتا تھا کہ خاکسار ان کو ہمارے پروگرام کے وساطت سے جو ہے وہ اس سٹریم پر آنے کی دعوت دیتا ہے، محترم سہیل بابا صاحب کو جو ختم نبوت کے انچارج ہیں. اور صرف سہیل بابا صاحب ہی کیوں، وہ تمام علماء، غیر احمدی علماء، مجاہدین ختم نبوت، جو کہ عوام کو یہ دھوکہ دیتے ہیں کہ بہت زیادہ گویا ان کے پاس بڑے دلائل ہیں اور قادیانیوں کے پاس یا احمدیوں کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، ہمارا فورم حاضر ہے، آئیں جناب ہمارے ساتھ گفتگو کریں، آئیں لائیو سٹریم میں ہمارے ساتھ بات کریں، تاکہ جو عوام جو ہے ان کو پتہ چل سکے کہ آپ کے پاس کتنے دلائل ہیں، ٹھیک ہے جی. اور خصوصی طور پر سہیل بابا صاحب، اور ساتھ ہی خاکسار ایک اور بات بھی دوستوں کو دکھانا چاہتا ہے، اور وہ یہ کہ سہیل بابا صاحب جو ہیں وہ اپنی بات تو بتلا رہے ہیں وہاں پر کہ جناب ہم نے جو ہے وہ چیلنج دیا، یعنی یہ کھلا خط لکھا تھا، لیکن وہ جو ہم نے سہیل بابا صاحب کو اسی وقت، یعنی یہ سوری 2018 کی بات ہے،
نومبر 2018 میں جو جواب دیا تھا سہیل بابا صاحب اس جواب کو چھپا رہے ہیں, اور اسی طرح اس سے پہلے جو ہے 31 اکتوبر کو ہم نے یہ ویڈیو بنا کر سہیل بابا صاحب کا جھوٹ عوام کے سامنے جو ہم نے پیش کیا تھا, سہیل بابا صاحب اس جھوٹ کو بھی چھپا رہے ہیں, اور اس حقیقت سے بھی پیارے بھائیو عوام کو جو ہے یہ اس سے پردہ ڈال رہے ہیں کہ ہمارا نہ صرف یہ کہ تب یہ بھاگ گئے تھے بلکہ ہمارا اب بھی یہ فورم موجود ہے ختم نبوت کے تمام مجاہدین کے لیے, اور ہم ان کو کھل کر جو ہے وہ یہ دعوت دیتے ہیں آئے ہمارے پاس اور اپنے جو بھی انہوں نے بات کرنی ہے اس کو پیش کریں, دلائل پیش کریں. یہ تھا پیارے بھائیو ہمارا جو آج کا پروگرام کا جو پہلا حصہ, اور ہم نے جیسا کہ ذکر کیا تھا ہمارا جو پہلا حصہ ہے وہ ہم نے بہت مختصر رکھا ہے, یہ دیکھ لیں 20 منٹ کے اوپر ہم نے الحمدللہ پروگرام کا پہلا حصہ ختم کر دیا ہے. اگر کسی دوست نے کوئی اور بات جو ہے وہ نہیں کہنی تو خاکسار جو ہے وہ اب دوسرے حصے کی طرف جانا چاہتا ہے. کسی دوست نے اگر کوئی بات کہنی ہے تو وہ ضرور بیان کر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میری ڈاکٹر صاحب آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. مبارک بھائی نے جو حضرت مسیح السلام کی کتاب کے حوالہ پڑھا تھا, میں اس ضمن میں صرف دو باتیں کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت مسیح السلام نے ایک جگہ پہ یہ بات بیان فرمائی ہے کہ وفات مسیح کے مسئلے پر زور دو, ایک یہ تعلیم دے رہے ہیں اپنی جماعت کو جو یہ ٹاپک سے بھاگتے ہیں نا, کہتے ہیں کہ آپ مرزا صاحب تو کہتے ہیں کہ اس کی کوئی وقت نہیں ہے, تو مبارک صاحب نے وہ حوالہ بڑے وسوخ سے مطلب بڑی تفصیل سے پڑھا ہے. اور دوسری جگہ پہ خود حضور ایام السلام یہ بات بیان فرماتے ہیں کہ ہمارے دعوے کی بنیاد ہی عیسیٰ کی موت ہے. تو ایک جگہ پہ مرزا صاحب یہ بات بیان کر رہے ہیں کہ ہمارے دعوے کی بنیاد ہی عیسیٰ کی موت ہے, تو دوسری جگہ پہ یہ کیسے بیان کر سکتے ہیں کہ وفات مسیح کے معاملے کو چھوڑ دو؟ جی بالکل. اچھا اس کے ساتھ ہی اور کسی دوست نے اگر بات نہیں کرنی تو ہمارے پاس ایک دو کالر ہیں, ہم ان کو لے لیں. جی باتیں تو بہت ہیں لیکن میرا خیال ہے کہ جو کال کرنے والے ہیں ان کو زیادہ موقع دیا جائے, کیونکہ اس کے دوران بہت سی باتیں ایسی ہوں گی جس میں وہ باتیں دوبارہ آ ہی جانی ہیں جو ہم نے ابھی کرنی ہے, تو آپ کالرز کو موقع. جی ٹھیک ہے, جی ٹھیک ہے, جزاک اللہ. خاکسار جو ہے اب کالز ایک ایک کر کے لے گا. سب سے پہلے تو ہماری یہ درخواست ہے دوستوں سے جو کہ کال کریں کہ برائے مہربانی آپ جو ہیں وہ آج کا جو موضوع ہے اس سے متعلق آپ گفتگو کریں, اور جو گفتگو جو ہے اس کے علاوہ اگر کوئی ادھر ادھر کی کریں گے تو ہماری مجبوری ہوگی, ہم آپ کو سٹریم سے نکال دیں گے. اور دوسری ہماری یہ خواہش ہوگی آج کہ جو بھی کالر ہمارے آئیں وہ ضرور جو ہمارا جو ہم آپ دیکھیں دوسرا پروگرام ہے, ہم آپ اب تو کہہ لیں ہم تو منتیں ترلے کر رہے ہیں کہ میرے بھائیو حیات عیسیٰ کا آپ کا عقیدہ ہے, کوئی قرآن پاک کی آیت پیش کریں, کوئی دلیل پیش کریں. تو ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ آج کم از کم جو مجاہدین ختم نبوت ہیں وہ ہم دو باتیں کریں گے, ایک تو دلائل, ایک تو دلیل پیش کریں گے قرآن پاک سے, دوسرا موضوع کے اوپر رہیں گے. ہمارے ساتھ یہ ایک دوست ہیں جنہوں نے زیتون والا رکھا ہوا ہے اپنا نام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی زیتون والا بھائی صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ شاید یہ وہاں پر نہیں ہے سٹریم میں. اب ہمارے پاس یہ ایک مبارک صاحب جو ہیں, مبارک صاحب, یہ مبارک راشد صاحب. السلام علیکم مبارک راشد صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں الحمدللہ احمدی مسلمان ہوں اور میں نے آپ کی دونوں کی یہ باتیں سنی ہیں ویڈیو پہ, تو جہاں تک میں جس نتیجے پر پہنچا ہوں میرے حساب میں اگر تیری ماں نے, یہ مجھے لگتا ہے کہ کوئی بےچارے بہت ہی کوئی پتہ نہیں کون صاحب ہیں لیکن ان کو شاید بات کرنے کی تمیز نہیں آتی. ہم جو ہے جو بھی ہم نے تو ہر دفعہ کہتے ہیں کہ جو صاحب بھی آئیں یہاں پر کال کرنے کے لیے جو اخلاق کے دائرے ہیں ان کے اندر رہ کر اگر آپ بات کریں گے تو ہم آپ کی بات سنیں گے, ورنہ انہوں نے دیکھیں انہوں نے اخلاق سے ہٹ کر بات کرنے کی کوشش کی ہے. تو خاکسار جو ہے وہ ان کو نہ صرف یہ کہ اسٹوڈیو سے باہر نکال رہا ہے بلکہ ان صاحب کو ایز اے گیسٹ جو ہے وہ میں نے بین کر دیا ہے تاکہ دوبارہ یہ کال ہی نہ کر سکیں. ہمارے ساتھ محترم احمد طارق صاحب موجود ہیں. احمد طارق صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈاکٹر صاحب
आवाज आ रही मेरी सर? जी आपकी आवाज आ रही है, अगर आपका कोई सवाल है तो पेश करें मेरे भाई। सर आपका सवाल, आपकी बातें बहुत अच्छी लग रही हैं मुझे। वो जो आपने आयतल कुर्सी वाली जो एक लफ्ज है वास्या कुर्सी, उसकी तशरीह की, वो बहुत आला और उम्दा थी। और उसी के जिमन में मैं एक बात करना चाहता हूँ कि जी ये जो हमारे गैर अहमदी हजरात हैं, इनका जो एक अकीदा ये बना हुआ है कि खुदा ताला सिर्फ आसमान तक महदूद है, वो एक कुरान मजीद में पहले पारे में है, आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, हुवल्लज़ी खलक लकुम मा फिल अर्ज़ जमीयन सुमस्तवा इलस समाए जी फसव्वा हुन्ना सबा समावात। ठीक इसमें सर ये जो कहते हैं वल्लज़ी, वही खुदा की जात है, खलक लकुम, जिसने तुम्हारे लिए पैदा किया, मा फिल अर्ज़ जमीयन, जो कुछ भी जमीन में है, जी जी सुमस्तवा इलस समाए, फिर ठीक वो आसमान पर जा ठहरा। ये एक ऐसा नुक्ता है इसके, ये और भी कुरान मजीद में खुदा ताला की हस्ती के बारे में ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, तो ये ठीक हर जगह पे यही तर्जमा लेते हैं कि खुदा ताला आसमान पर जाकर ठहरा। तो सर इस लफ्ज की खोल खोल कर वजाहत करें ताकि जो जिनको नहीं समझ आती वो इस बात को समझें कि खुदा ताला सिर्फ आसमान तक नहीं है, वो जमीन में भी है, वो तो ठीक इंसान की रगे जान से भी ज्यादा करीब है। लेकिन ये पता नहीं क्यों खुदा को सिर्फ एक जसमानी जी समझकर जी ठीक आसमान तक महदूद रखते हैं। जी प्लीज मेहरबानी होगी। जी जाकल्ला। कोई दोस्त हमारे जो अहमद तारक साहब हैं, इनके सवाल का मुख्तसर जवाब देना चाहेंगे, क्योंकि हमारे जी देख रहा हूँ कि हमारे साथ उसके बाद आमिर हक साहब मौजूद हैं, मैं चाहता हूँ कि उनको वक्त दिया जाए। जी जी डॉक्टर साहब, इसमें मैं हजरत मुस्लिम साहब के इक्तबास पढ़ देता हूँ। हजूर ने इस आयत के बारे में बड़ी जबरदस्त तशरीह बयान फरमाई कि जिस तरह एक बादशाह का दरबार सजता है, तो दरबार सजने के बाद बादशाह एक ऊपर वाली कुर्सी पर बैठ के उसके ऊपर वो मुतमक्कन होता है, उसका सारा जी ख्याल रखता है, उसके ऊपर सारी नजर रखता है। इस आयत में भी अल्लाह ताला की यही मंशा है कि अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान बनाया, जमीन और आसमान बनाने के बाद गोया वो अर्श पर मुतमक्कन हो गया, सुम्मा सवा ठीक अला अर्शी, ये अल्लाह ताला अर्श पर मुतमक्कन हो गया। इससे मुराद ये नहीं कि वो जाहिरी तौर पर जिस्मानी तौर पर वहां पर जाकर बैठ गया, ये जहाँ पे एक बादशाह से जिस तरह एक तस्वीर तमसील दी गई है कि जिस तरह एक रियाया में एक बादशाह उनके ऊपर वो मुमलिकत के ऊपर एक मतलब मुतमक्कन होता है, इस तरह जी अल्लाह जी ताला भी वहां पर मुतमक्कन हुआ है। ठीक है, जजाकुमुल्लाह ताला असल जजा। हमें उम्मीद है कि अहमद तारिक साहब जो हैं उनको इसकी समझ आ गई होगी, और शायद ये बात आगे भी चले तो मज़ीद खुल जाएगी। इसके साथ ही हम चलते हैं, हमारे दोस्त आमिर हक साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम आमिर हक साहब। वालेकुम सलाम हजरत याया साहब, कैसे हैं? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। और दीगर अहबाब सब ठीक हैं? बड़ा अच्छा प्रोग्राम चल रहा है जितना मैं सुन सका हूँ, क्योंकि तो साथ जी थोड़ा सा काम अल्हम्दुलिल्लाह। भी चल रहा जी, था। आमिर हक सबसे पहले जी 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 फरमाएं। जी जी आप बोल रहे हैं, आप फरमा नहीं रहे नहीं हैं आप कोई करें, चीज़ आप जी नहीं, आप ठीक बोल। हैं, आपने सुन लिया होगा जो खाकसार ने पहले अर्ज किया था कि हमने मौजू के ऊपर ही रहना है, ये मैंने नहीं, कह रहा मेरे था। दो देखें, बिल्कुल आपकी बात ठीक है, मगर मैं बड़ा कलील सुन सका हूँ, ठीक जितना सुन सका हूँ उस पर भी कुछ सवाल अगर मुझे जन्म लिए तो वो भी कर लूंगा, मगर काफी अरसे बाद आपने मुझे मौका दिया है, तो कहीं नाजरीन जो आपकी जो मेजबानी है उससे महजूज होते हैं, उनको ये ना लगे कि आप जानिबदार हैं, और मैं नहीं चाहता कि जो सामीन है वो ये समझे, तो मुझे मौका दें, काफी देर बाद आपने मुझे मौका दिया है। मैं दो चीजें आपके सामने रखूंगा, एक ठीक मेरा आपसे सवाल है और दूसरा आपके बड़े ही मोतबर हैं आज़म सैफी साहब ठीक हाफिज़हुल्लाह तआला ठीक मुअल्लिमे मिर्ज़ाइयत, तो मैं उनसे सवाल पूछना चाहूंगा। एक तो डॉक्टर साहब मुझे ये बताइएगा कि बड़ी गर्दिश कर रही है ये चीज, और मैंने दो तीन चीजें देखी भी, मगर फिर भी ये तिश्ना जवाब है कि ये सिराजे मुनीर के ऊपर जो आपने दावा किया था उसके नतीजे में आप सरी माजरत कर लेते या गलत फहमी का इजहार कर लेते तो वो ठीक था। मुझे लगा काफी पेचीदगियों में आप रहे हैं, इसकी वजह क्योंकि देखें पहले ही इल्जाम है जमात अहमदिया के ऊपर कि इनसे हर दूसरे दिन को बंदा उठता है, वो नारा तकबीर बुलंद करके इल्हाम का इस्तियारे का दावा कर, तो ये बड़ी बदनाम होती जा रही है, इसमें मजीद गुंजाइश नहीं है कि आप भी शामिल हो जाएं और पूरी की पूरी जमात अहमदिया को आजमाइश में डाल दें, हम बड़ी मुश्किल में हैं, हम बड़ी जी जी परेशानी जी में हैं, इस चीज को दो टोक अल्फाज में कहें कि आपसे गलती हुई है ताकि ठीक अहमदी जमात इससे बरी हो सके। बहुत शुक्रिया। दूसरा मैं अच्छा कहूंगा, अच्छा अच्छा ठीक है जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया आपने ये सवाल किया है, और महाज अल्लाह ताला के फजल के साथ आप जो हैं, आपने शायद आपको पता नहीं होगा,
ہم نے محض اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ جو خاکسار کے اوپر جھوٹا الزام لگایا گیا تھا، آپ کے ایک صاحب ہیں جن کو عادت ہے جھوٹی خبریں جو ہیں خبریں پھیلانے کی اور جناب جھوٹے ویڈیوز بنانے کی، ہم نے اس کا محض اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ عامر حق صاحب مفصل جواب جو ہے وہ خاکسار آپ کو اس ویڈیو کا ٹائٹل دکھلا دیتا ہے یہاں پر، اس جناب اس میں دے دیا ہے، اور اس اگر آپ نے اس کا جواب آپ کو چاہیے تو وہاں پر موجود ہے۔ اور ہم نے چونکہ پچھلے پروگرام میں بھی یہ بات کی تھی کہ جو ہمارے پروگرام کا موضوع ہے، ہم پروگرام کے موضوع سے ادھر ادھر نہیں جاتے، آپ اس ویڈیو کو جا کے دیکھ لیں، خاکسار یہ ویڈیو دکھلا رہا ہے، اس کا ٹائٹل ابھی تک الحمدللہ یہ ہم نے کل اپلوڈ کی تھی، اور جو زیتون ایف ایم صاحب ہیں ان کا جو جھوٹ تھا اس، اور جو انہوں نے نفرت آمیز ایک ویڈیو بنائی خاکسار کے بارے میں، اس کا جواب مفصل دے دیا تھا۔ آپ نے اگر کوئی اور بات کرنی ہے اس بارے میں تو آپ یا تو خاکسار کے پرسنل میں کر لیں، یہ اس کا جو ہے وہ اس پروگرام کا موضوع نہیں ہے میرے بھائی۔ آپ کا دوسرا سوال جو تھا وہ آپ کہہ رہے تھے کہ آپ نے محترم اعظم سیفی صاحب سے کرنا ہے، اس سے پہلے کہ میں آپ کے پاس دوبارہ جاؤں میں آپ کی تصحیح کر دوں، آپ نے دیکھیں یہ اچھا نہیں لگتا، آپ نے کہا مولم مرزائیت، ہاں میں بار بار آپ کے جو احباب ہیں ان کو یہ کہا کرتا ہوں کہ اس طرح سے وہ کہتے ہیں نا چونڈی کاٹ کے بات کرنا اور جان بوجھ کر ایسے الفاظ استعمال کرنا کہ دیکھیں ہماری صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن میں آپ کو صرف یہ یاد کرواتا ہوں کہ جو مشرکین مکہ ہیں ان کی یہ اتوار چھوڑ دیں میرے بھائی، وہ بھی مسلمانوں کو کبھی ساپی کہتے تھے، کبھی گمراہ کہتے تھے، قرآن پاک میں بھی اس بات کا ذکر موجود ہے۔ تو خدا را اگر آپ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں تو اچھے اتوار اپنائیں۔ اب آپ کا دوسرا سوال کیا ہے؟ جی بہت شکریہ، مجھے نہیں پتا کہ مجھے کیا، کیونکہ میں پہلے آپ کو پنسار کہتا تھا، پھر حکیم، اب میں یحییٰ صاحب کہہ رہا ہوں، اس سے پھر مجھے منع بھی کیا گیا میرے پیارے جری اللہ بھائی نے، میں رک گیا، ابھی دیکھے میں نے نہیں کہا، اب یہ بات ہے معلم کہنے سے بھی میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں اپنی اصلاح کرتا چلا جاؤں، اور میں ناظرین کو یہ بھی کہوں گا کہ انشاءاللہ دیکھیں انسان سے غلطی ہوتی ہے، یحییٰ صاحب نے اقرار کیا ہے کہ جو سراج منیر کا دعویٰ انہوں نے کیا وہ غلط فہمی عجلت میں کر دیا، اس کے بعد انہوں نے اس کی اصلاح کر لی، تو یہ اچھی بات ہے، دیکھیں سر عام آ کر اپنی غلطی، میں کہتا ہوں کہ مجھ سے غلطی ہوئی کہ میں نے ڈاکٹر یحییٰ صاحب کو پنسار کہہ کر پکار لیا، ٹھیک ہے، میں آئندہ کوشش کروں گا میں اس چیز کو نہ کروں، اور ان کو بھی غلط فہمی ہوئی تھی، جس طرح کہ جری اللہ بھائی سے میری پرسنل میں گفتگو ہو چکی ہے کہ ان کو یحییٰ صاحب کو غلط فہمی ہوئی تھی کہ میں نے جو مثنوی کا مطبوعہ مانگا تھا گویا میں ان کے حوالے کو رد کر رہا تھا، میں یہ صرف اظہار کیا اس کو کہنا چاہیے تشفی کے لیے یہ بتاتا چلوں، یحییٰ صاحب اپنا دل صاف کریں میرے لیے، اور عوام کو بھی نیچے کہوں گا، اور میں یہ کہوں گا ناظرین کو یہ نیچے دیکھیں، ایک مسلمان کا اخلاق دیکھیں اور ایک احمدی کا اخلاق نیچے دیکھیں کہ یہ مجھے کس طریقے سے گالیاں نیچے نکال رہے ہیں، اسی طریقے سے یہ پرائیویٹ لوگ جو ناظرین نہیں دیکھ پا رہے، یہ آپ کو میں بتا دوں بیک سٹیج کے اوپر ان کے گنڈے بیٹھے ہوئے ہیں جو مجھے گالیاں نکال رہے ہیں اور مجھے جھوٹا کہہ رہے ہیں، یا تو ان کو سٹیج سے نکالیں تب میں یحییٰ صاحب کو مجھ سے مزاج مانوں، یہ ہے احمدیہ جماعت کا اخلاق، یہ مجھے گالیاں دے رہے ہیں، میں نے تو نہیں کسی کو برا کہا۔ عامر حق صاحب آپ نے اگر ایک الزام لگایا ہمارے پہ تو پہلی بات تو یہ ہے مجھے نہیں پتا کہ آپ کیا آپ پرسنل کی بات کر رہے ہیں یا پرائیویٹ چیٹ کی بات کر رہے ہیں، یہ پرائیویٹ سٹوڈیو کے اندر یہ گماشتے بیٹھے ہوئے ہیں گنڈے، یہ جری اللہ صاحب نے کہا آپ ہمارے مہمان ہیں، اس طریقے سے مہمان نوازی جماعتیں ہم دیا کرتی ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ یہاں جمیل احمد صاحب ہیں ان کو بلاک کریں، ایک بات، دوسری بات تو احترام کے دارے میں بات کر رہا تھا، مجھے بڑا افسوس ہوا ہے، چپ رہے ہیں آپ نے کافی، میر صاحب آپ ذرا صبر کریں، آپ سے مخاطب نہیں ہوں، یہ صاحب سے بات ہو رہی ہے، صبر کرنا یار، تو صبر کرنا تو وچھڑ ہے، میں یہ سب سے بات کر رہا ہوں، سٹریم کو مچھی منڈی مت بناؤ، عامر حق صاحب جزاک اللہ، آپ نے مینشن کیا ہے یہ کوئی جو بھی جمیل صاحب تھے، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ہماری ٹیم کا حصہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، دوسری بات یہ ہے کہ جیسے ہی آپ نے مینشن کیا ہم نے ان کو اپنی سٹریم سے نکال دیا ہے، میری ایک تو دو باتیں ہیں، آپ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس بات کو اپریشیٹ کریں، اس بات کو یہیں پہ ختم کریں، دوسری بات یہ ہے میرے بھائی کہ اے کاش کہ آپ بھی اپنی سٹریم میں یہ بات لے کے جائیں، یہ دیکھیں ہم آپ کو اچھے اخلاق سکھا رہے ہیں، پہلے آپ یہی پنسار کرتے تھے، اب آپ نے اس کو چھوڑ دیا، اب آپ نے جو سیفی صاحب کو کہا اس کے اوپر بھی آپ نے کہا کہ آپ کو چلو غلطی ہوگی، اب یہ دیکھیں ایک اچھا اخلاق ہم نے آپ کو سکھایا ہے
کہ اگر کوئی بھی بندہ, ہمیں نہیں پتا یہ جمیل صاحب کون ہے ہماری ٹیم کے نہیں ہے, وہ بد کلامی کرے, حالانکہ یہ بد کلامی آپ کے بارے میں کر رہے تھے, آپ کو تو کوئی مانتا ہی نہیں ہے, نہ کوئی دیوبندی بریلوی, کوئی بھی آپ کو نہیں مانتا. آپ کی سٹریم میں نہ صرف یہ کہ چیٹ میں, بلکہ آپ لوگوں کے جو آتے ہیں, جو مہمان آتے ہیں, وہ ہمارے پیارے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اور ہمارے خلفاء کے بارے میں کیا کیوں کچھ نہیں کہتے, زومانی الفاظ میں اور کھل کے. لیکن میں آپ کو یہ دوسری بات یہ بہت ہی مؤدبانہ طور پہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم آپ کو اچھے اخلاق سکھلا رہے ہیں. میری آپ سے گزارش ہے کہ جب آپ واپس جائیں اپنی سٹریم پر تو اس بات کو وہاں تک پھیلائیں. جو بھی کوئی بندہ آ کے پرسرن میں کرے یا آپ کا کوئی بھی مناظر یا کوئی کہنے والا بد اخلاقی کرے ہمارے بزرگوں کے بارے میں, تو اس کو کہیں کہ نہیں, یہ طریقہ نہیں ہے بات کرنے کا. جزاک اللہ. اب آپ کا سوال کیا ہے محترم آدم صاحب؟ جی بہت شکریہ, مجھے موقع دیا, یحییٰ صاحب یہ سلیم میر کو دیا ہے. عامر صاحب, عامر اکھ صاحب ٹھہر جائیں ایک منٹ. سلیم جی, سلیم میر بھائی, ایک چھوٹی سی گزارش کرنی ہے اسی بارے میں جو بھی عامر حق صاحب نے کوشش کی ہے کہنے کی. اگر ایک بندہ ان کے بارے میں کوئی غلط لفظ استعمال کر رہا ہے, یہ کہہ دیں کہ جناب ایک بندہ یہ غلط لفظ استعمال کر رہا ہے اور اس کو سٹریم سے ہٹا دیں, بڑی اچھی بات تھی. لیکن ساتھ جو انہوں نے یہ ڈرامہ کیا ہے نا کہ جناب یہ تو ہیں ہی ایسے, یہ سارے کے سارے, یہ دیکھیں ایک مسلمان ہوں میں اور میری آپ دیکھیں کہ کتنی اچھی تربیت ہوئی ہے اور ان سب کے سب کی کتنی بری تربیت ہے. ایک تو یہ غلط طریقہ کار تھا, دوسرا آپ ان کی سٹریم کی تو بعد میں ہم دیکھیں گے, یہی جہاں ان کے کمنٹ ہیں جمیل احمد صاحب کے, اس کے پیچھے ایک محمد راشد ان کا جو ہے سرکاری سند یافتہ مسلمان, اس کی ذرا زبان دیکھیں آپ, وہ عمر حق صاحب کو نظر نہیں آئی اور اس کو انہوں نے مخاطب نہیں کیا کہ یہ ہماری جو سچے مسلمان ہے ان کا بندہ جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں گستاخی اور بد زبانی کر رہا ہے اس کو نکالیں, وہ نہیں ان کو نظر آئی, وہ آنی بھی نہیں, کیونکہ ان کی ایک آنکھ کھلی ہے ایک آنکھ بند ہے, اپنے بارے میں تو انہوں نے دیکھ لیا. بہرحال باقی جو آپ نے کہہ دیا ان کی سٹریم کے اندر جو ہوتا ہے وہ کافی ہے, ابھی ان کو کرنے دیں. جی جی, جزاک اللہ سلیم میر بھائی. محترم عامر حق صاحب, یہ مجھے امید ہے, میں اس بات کو یہیں پہ چلیں ختم کرتے ہیں کہ اب آپ واپس جا کے, ایک تو یہ کہ جس طرح میں نے کہا اپنی سٹریم کے بھی ماحول کو اچھا کریں, دوسرا یہ کہ میں نے ابھی واقعی دیکھا ہے محمد راشد صاحب جو ہیں وہ ہمارے بڑے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بد کلامی کر رہے ہیں, ان جیسے لوگوں کو بھی منع کریں. جی آپ کا سوال کیا ہے محترم اعظم صفی صاحب سے؟ جی مجھے صفائی دینے کا موقع دیا جائے, وگرنہ یہ عقلن اور جو کیا اسے کہتے ہیں اصولن بھی یہ بڑا ناانصافی کا معاملہ ہوگا. میرے حوالے سے ایک منٹ لے لیں, ایک منٹ میں آپ صفائی کریں. دیکھیں بہت شکریہ. پہلی بات یہ ہے کہ جس نے نیچے جو بات کی ہے, میں اپنی عزت کا اور اپنی صفائی کا تو ذمہ لے سکتا ہوں, ٹھیک ہے نا, اپنی ذات کے دفاع کا. جس بندے نے مجھے برا بھلا کہا ہے میں اس کا تو آپ کو کہوں گا. اب مرزا صاحب کا آپ جانے اور وہ لوگ جانے, میں تو آپ کا مہمان ہوں نا. چلیں نیچے کمنٹ میں کہا جاتا تو مجھے کوئی اور, بیک سٹیج میں بیٹھ کر وہ برا بھلا کہہ رہے ہیں, میں نے اس آپ کے سامنے وہ چیز رکھ دی اور مجھے بڑی احتیاط کے ساتھ, بڑے وسوخ کے ساتھ یہ کہہ کر آج انوائٹ کیا گیا تھا کہ آپ ہمارے مہمان ہیں, آپ کو عزت احترام دی جائے گی. بیک سٹیج پہ تو کم از کم یہ نہ ہوتا. خیر چلیں کوئی بات نہیں, آپ نے کیا بات ادھر ختم میں کر دیا, حالانکہ میں اس پر مزید بات کرنا چاہ رہا ہوں اپنی صفائی کے لیے, مگر یہ کافی ہے میرے خیال سے, کافی ہے. اچھا اب میں آنا چاہتا ہوں دوسری بات. یا صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے نمبر ایک مجھے موقع دیا, بڑے دل کا مظاہرہ کیا آپ نے, اور آپ نے میں اس چیز پر آپ کو سلام بھی پیش کرتا ہوں, خراج تحسین بھی, میں خلد دل کا بند ہوں, تو یہ آپ کو اللہ جزائے خیر دے. ایک چیز. نمبر دو یہ چیز ہے کہ اعظم سیفی صاحب جو ہیں, میں نے ان کو معلم مرزائیت کہا, اگر ان کو برا لگا ہے یا سننے والا کسی کو برا لگا ہے تو میں اس پر بھی معذرت خواہوں. میرے دین نے یہی سکھایا ہے, ٹھیک ہے جی, میری دین نے یہی سکھایا تو میں معذرت خواہوں اس کے اوپر. دوسری بات یہ ہے, دوسری بات یہ ہے کہ اعظم سیفی صاحب, میں نے ایک سٹریم پر میں نے اعظم سیفی صاحب کے اوپر تنقیدی تبصرہ اور جائزہ لیا تھا ان کی گفتگو پر. اس کے نتیجے میں بعد میں مجھے میری ٹیم کے بھائیوں نے مجھے خبر ملی کہ وہ میرا نمبر تلاش کر رہے ہیں, میرے سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں, تو میں ایک دو گروپس میں ایڈ ہوں, یا جری اللہ بھائی کے پاس میرا پرسنل نمبر بھی ہے, وہ میرے سر رابطے میں رہتے ہیں, الحمدللہ اچھے بندے ہیں وہ, اچھے شخص ہیں, میری انڈرسٹینڈنگ اتنا اچھی ہے. تو میں نے ان کو کہا بھی کہ اعظم سیفی صاحب آپ میرا نمبر دے دیں کوئی ایسا. اب میں جو حاضری لگوانے آیا ہوں بیسیکلی وہ اس لیے لگانے آیا ہوں کہ اعظم سیفی صاحب مجھ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں یا رابطہ کرنا چاہتے ہیں یا میری کوئی اصلاح کرنا چاہتے ہیں, تو یہ جو ان کا خادم ہے, شاگرد ہے, وہ حاضر خدمت ہے. صرف ایک بات کہوں گا, صرف ایک بات, کہ جو جس چیز کے اوپر میں نے گفتگو کی تھی پہلے وہ رکھ لوں تاکہ اعظم سیفی صاحب کا پھر ایک تفصیلی موقف اس کے اوپر آ جائے اور بات کھل کر عوام کے سامنے بھی آ جائے. وہ یہ ہے
کہ اعظم سیفی صاحب نے پچھلی سٹریم کے اوپر جو آپ کے پچھلے ہفتے میں ہوئی تھی اس پر اعتراض کیا تھا نزول اور من السماء خصوصاً ان دو ٹرمز کے اوپر, ایک نزول اور ایک من السماء. اس پر من السماء کے حوالے سے میں نے گفتگو کی تھی جس پر انہوں نے کہا تھا کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب, ہاں جی ہاں نہیں, مرزا غلام قادیانی صاحب نے چیلنج کیا تھا اور یہ چیز پیش نہ کی جا سکی. تو میں نے یہ چیز کہی تھی کہ اعظم سیفی صاحب کو میں من السماء کے موضوع کے اوپر چیلنج دیتا ہوں. صرف ایک گزارش یہاں کروں گا کہ جو سٹریم ہوگی نا, سٹریم میں پہلے اس لیے بات کر رہا ہوں تاکہ اس سے پہلے وہ کچھ کہیں اس کے مطابق وہ کہیں جو میں کہنے لگا ہوں. جو سٹریم ہوگی وہ نیوٹرل گراؤنڈ کے اوپر ہوگی. نیوٹرل گراؤنڈ سے میری مراد یہ ہے کہ یا سٹریم یا صاحب جو ہیں وہ تو سٹریم پرسنل یہاں سے کر رہے ہیں, تو یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو پہلے سے چل رہا ہے. اسی طریقے سے زیتون ایف ایم پر جو سٹریم چل رہی ہے وہ مسلمانوں کے حوالے سے مشہور ہے اور اس کی آپ کے بقول اخلاق آپ سے میچ نہیں کرتا, تو وہ اور چیز. تو تھرڈ گراؤنڈ کے اوپر جیسے جری اللہ صاحب سٹریم سٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو مجھے جری اللہ صاحب پہ اعتماد ہے. جری اللہ صاحب کو ایسا سٹریم سٹارٹ کریں جو پراپر اس موضوع پر ہو اور ایک دن رکھا جائے اس کی پراپر ایڈورٹائزمنٹ, پراپر اس کی ایک پبلسٹی کی جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ فائدہ عوام کو حاصل ہو سکے. بھائی یہ میری گزارش چاہتی ہیں اس لیے میں حاضر ہوا تھا. ایک چیز یہ کہنا چاہتا ہوں یا صاحب, آپ جب کھلے الفاظ کے اندر, یہ بس میں اختتام کروں گا اس کے بعد آپ لوگوں کو سنوں گا, اگر میرے لائق آپ مجھے سمجھیں گے تو میں حاضر رہوں گا. اچھا یا صاحب آپ نے جو یہ چیز کہتے ہیں نا, بھاگ گئے, فرار ہو گئے, منجی تھلے وڑ گئے, یہ ہو گئے, ہم آتے ہیں سر. آج آپ نے موقع دیا ہے نا, مجھے پتا چلا نا آپ مائک میوٹ نہیں کریں گے, موقع میں آیا ہوں. کتنے عزت احترام, کسی کو میں نے برا کہا, صرف مجھے چڑ پتا کس چیز سے چلتی ہے. جو مثلاً نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ چڑھائی شروع کر دیتے ہیں نا, بیچ میں بولنا شروع کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور ایک مچھلی منڈی بناتے ہیں. میں اس چیز سے تھوڑا سا کنی کتراتا ہوں. باقی آپ یقین کریں میں اللہ کے فضل سے اچھی فیملی سے بلانگ کرتا ہوں, اچھے دین سے بلانگ کرتا ہوں, پڑھا لکھا بندہ ہوں میں, کو مولوی کو علامہ کو فہامہ کو مدرسے کا فارغ نہیں ہوں. بہت شکریہ, جزاک اللہ. میں مائک میوٹ کروں گا, اب سنوں گا آپ. جی جزاکم اللہ تعالیٰ حسن الجزا. محترم اعظم سیفی صاحب کیا آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. السلام علیکم. اچھا جی اعظم سیفی صاحب میں آپ کے پاس جاتا ہوں. مبارک بھائی آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں جلدی سے؟ جی ڈاکٹر صاحب میں ایک بات ذرا جلدی سے کہہ دیتا ہوں کیونکہ اعظم سیف صاحب جواب دینے لگے ہیں. انہوں نے ابھی جو بات کی ہے یہ تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے جو ابھی جو انہوں نے الزام لگایا تھا آپ کے اوپر کہ آپ نے یہ بات کہی ہے, تو انہوں نے یہ تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ گویا آپ نے وہ ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ آپ نے وہ واقعی بات کہی ہے اور آپ نے اپنی غلطی کا جو ہے وہ مان لی ہے کہ میں نے غلطی کی. حالانکہ آپ نے بالکل ایسا نہیں کہا. آپ نے کہا ہے کہ میں نے اس کا جو انہوں نے مجھ پر الزام لگایا تھا اس کا میں نے جواب دے دیا ہے, آپ وہاں پہ جا کے چیک کر لیں. تو یہ ان کی تصحیح کر دیں کہ یہ جو یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں وہ غلط ہے. جی جزاک اللہ مبارک بھائی, آپ نے یہ توجہ دلا دی تو میرا خیال عوام تک بھی بات پہنچ گئی ہے, اور جس کو جس نے مزید سننا ہو وہ خاکسار نے جو ویڈیو بنائی ہے وہ ضرور سن لیں. ہم چلتے ہیں اعظم سیفی صاحب کے پاس. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی اعظم سیفی بھائی آپ نے سن لیا وہ, آپ اگر دیکھ لیں, اگر آپ نے مختصرا یہاں پر بتلانا ہے یا جو بھی یہ آپ بتلا دیں ہمیں. جی سب سے پہلے تو یہ کہ عامر حق صاحب نے جو وہ چیلنج کیا ہے من السماء کے الفاظ کے اوپر, تو مجھے جان کے خوشی ہوگی کہ ان کا وہ چیلنج میں قبول کرتا ہوں. اور ان کا جو کانٹیکٹ نمبر میں مانگ رہا تھا وہ اسی لیے مانگ رہا تھا تاکہ میں ان کو بتا دوں کہ عامر حق صاحب آپ نے جو وہ من السماء کے الفاظ پر مجھے چیلنج کیا ہے وہ مجھے قبول ہے. لیکن پھر میں نے مصلحت سمجھی کہ چونکہ انہوں نے ایک عوام کے سامنے اسٹریم پر بیٹھ کر لائیو یہ چیلنج کیا ہے تو کیوں نہ میں بھی ان کا چیلنج جو ہے وہ لائیو ہی ایکسیپٹ کروں تاکہ جو عوام ہماری سنتی ہے ان سب کو بھی یہ بات پتہ چل جائے کہ عامر حق صاحب نے اس طرح سے چیلنج کیا تھا اور اعظم سیفی نے اس کو قبول کر لیا ہے. باقی جو جری اللہ بھائی کے تعلق سے آپ نے کہا ہے کہ وہ اگر کوئی اپنی اسٹریم بنائیں اور مجھے ان کے اوپر اعتماد ہے میں وہاں آ کر گفتگو کر سکتا ہوں, تو یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ یحییٰ صاحب کی اسٹریم پر آ کر بات کرنے کو قابل اعتماد نہیں سمجھتے, جبکہ یہ آپ کے طریقہ عمل کے بالکل خلاف ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ اس اسٹریم پر آئے بھی ہیں اور آپ نے آ کر بات بھی کی ہے, ایک مرتبہ نہیں چار پانچ مرتبہ کی ہے, تو مجھے نہیں پتا کہ آپ اس طرح کی شرط کیوں لگا رہے ہیں. جب آپ کو ہماری ہی اسٹریم پر آنا ہے تو آپ اسی اسٹریم پر آ جائیے جو پہلے سے چل رہی ہے, اس کے ویورس بھی زیادہ ہیں, دیکھنے والے بھی زیادہ ہیں, ٹھیک ہے, ایک عرصے سے اس کی تشہیر بھی ہو رہی ہے اور جیسا کہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو ایک ایک وقت میں قریب چار چار سو پانچ پانچ سو لوگوں نے بھی دیکھا ہے. تو مناسب تو یہی رہے گا کہ جب آپ نے آ کر بات کرنی ہے تو اسی اسٹریم پر آ کر بات کر لیجیے. ٹھیک, جس دن کرنی ہوگی
وہ ہم آپ کو ڈیسائیڈ کر کے بتا دیں گے کہ نیکسٹ سنڈے کرنی ہے یا کسی اور دن کرنی ہے. تو بہرحال بات یہ ہے کہ آپ کا چیلنج جو ہے وہ قبول ہے مجھے من السما کے الفاظ پر جو آپ نے کیا تھا. ٹھیک ہے, جزاک اللہ اعظم سیفی بھائی. اچھا, اس بارے میں عامر حق صاحب, خاکسار کی ایک تجویز ہے, اس طرح کرتے ہیں کہ اگر آپ قبول کریں تو دیکھیں جو بات ہے وہ ہماری اس سٹریم کے اوپر ہمارے ویور ظاہر ہے وہ بھی سننا چاہیں گے جو ہمارے پروگرام کو ریگولرلی سنتے ہیں, کہ ہم وقت اور دن طے کر کے ہوگا اس طرح سے کہ ہم برابر برابر وقت طے کر لیں گے. مثلا آپ کے پاس پہلے 10 منٹ ہیں, آپ اپنا پیاس میں بیان کر دیں, پھر اعظم سیفی صاحب بیان کر دیں 10 منٹ, پھر 5-5 منٹ کر کے 45 منٹ یا 50 منٹ رکھ لیں گے. تو اس میں اگر آپ کو اگر ایکسیپٹیبل ہو, میرا کام صرف ہوگا کہ میں نے یہ بتانا ہے کہ جی ٹائم اپ, ٹھیک ہے, پھر باری باری آپ لوگ بولیں گے, مڈل میں کوئی بندہ نہیں بولے گا. اگر آپ کو یہ اعظم سیفی صاحب نے جو آپ کا چیلنج قبول کیا ہے, اگر قبول ہے تو ہماری سٹریم پر ہی یہ گفتگو کرتے ہیں. اچھا بھی یہی لگتا ہے کیونکہ ہمارا موضوع اس پروگرام کا موضوع ہے جس کے اوپر چیلنج آیا ہے. کیا خیال ہے آپ کا؟ جی بہت شکریہ یاہ صاحب. اعظم سیفی صاحب نے بڑے سلیس اور بڑے سیدھے کھرے انداز میں اس چیلنج کو ایکسیپٹ کیا ہے جو کہ انہوں نے خندہ پشانی اور وسیع القلبی کا ثبوت دیا ہے. بڑی اچھی بات ہے, اور حقیقت یہ ہے کہ ہونا بھی یہی چاہیے تھا کہ لائیو چیلنج کو لائیو ہی عوام کے سامنے رکھا جائے. تو یہ ایک اچھا طریقہ, میں خود حیران تھا کہ واٹس ایپ کا کیوں ایک ذکر چل پڑا. خیر بہرحال ایک چیز. دوسری چیز جو مبارک بھائی نے کی, میں اس کو ذکر کرنا اس لیے ضروری سمجھتا ہوں کیونکہ وہ مجھ سے متعلق ہے. آپ یحییٰ صاحب نے کرسٹل کلیئر طور پر مبارک بھائی اس یہاں بھی اور اس ویڈیو کے اندر بھی صاف طور پر یہ کہا ہے کہ ان سے وہ ویڈیو سننے میں غلطی ہوئی ہے. انہوں نے آدھی سنی اور آیت سے پہلے ہی یہ سمجھا کہ عامر نذیر صاحب شاید خود کو کہہ رہے ہیں. اب یہ سبقت لسانی تھی, سبقت عملی تھی یا اجلت تھی, کیا تھی, مگر یہ غلطی تھی اس کا انہوں نے اقرار. اور اس ویڈیو کے اندر ایک جملہ بولا, میں نے بڑے غور سے, مجھے انتظار تھا کیونکہ میں حیران تھا کہ ڈاکٹر یحییٰ صاحب جیسی شخص جو کہ آن کیمرہ آتا ہے, آن ایئر آتا ہے, عوام کے سامنے بیٹھ کر پروگرام کو ہوسٹ رن کرتا ہے, سوالات یہ وہ پورا معاملہ لے کر چلنا, وہ بندہ جلد بازی میں اس طریقے سے, مثلا اس سے یہ غلطی ہونے کا امکان قلیل ہوتا چلا جاتا ہے جیسے جیسے بندہ منتظم آرگنائزر ہوتا ہے. تو اس لیے مجھے, میں انتظار کر رہا تھا. اس میں انہوں نے اقرار کیا کہ انہوں نے مکمل اس چیز کو نہیں دیکھا تھا. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ان سے یہ غلطی بہرحال ہوئی ہے. اب یہ میں اس تناظر میں نے کہا تھا, اگر وہ سریس الفاظ میں کہہ لیتے کہ انسان سے غلطی ہو سکتی ہے, یار مجھ سے ہو گئی غلطی, کوئی بات نہیں, تو یہ زیادہ آسان. اچھا آپ آتے ہیں اعظم سیفی صاحب کی طرف, تاکہ میری بات جو ہے وہ جوڑ نہ ٹوٹے اس کا, یحییٰ صاحب نے جو بات کی وہ یہ ہے کہ اعظم سیفی صاحب نے کہا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اعتماد نہیں ہے, یا آپ ابھی بھی تو آئے ہیں. میں ابھی دعوت پر آیا ہوں, آپ کی دو سٹریم پیچھے گزری ہیں جن پر اعظم سیفی صاحب میں نہیں آیا, نہ سوال میں آیا ہوں نہ میں نے ویڈیو دیکھنے کے لیے آیا ہوں, کیونکہ میں بدزن ہو گیا تھا یحییٰ صاحب کے رویے اور ان کی روش سے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے صرف وہ, میں عامر اکدہ میرے کو ادھار پہ ہوا سی, بہرحال وہ باتیں ختم ہو گئی ہیں, میں گڑے مردے اکھاڑنے چاہتا, یحییٰ صاحب نے اس کو کلیئر کر دیا, کوئی بات نہیں, ہو گئی غلط فہمیاں, ہو گئی, کوئی مسئلہ نہیں, میں آ گیا ہوں نا, حاضر ہوں نا, ابھی آیا ہوں, مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں یہ آیا ہوں تو مجھے یحییٰ صاحب کے رویے پر ابھی بھی کوئی شک یا کوئی مجھے کوئی کیا اسے کہتے ہیں کوئی, میں بالکل تسلی اور اس کی سلامتی کے لیے آیا, نہیں, مجھے ابھی بھی اعتراضات ہیں. سو مجھے یحییٰ صاحب پہ اعتراضات ہیں, اس میں سے ایک اعتراض یہ ہے کہ یہ مائک میوٹ کرتے ہیں, میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, یہ سٹریم سے اتارتے ہیں, ٹھیک ہے, اور ان کے اندر یہ ایک جذباتی رویہ پایا جاتا ہے اپنے مخالف کے حق میں خلاف. تو میں صرف یہ بات آپ کے سامنے رکھوں گا کہ میں جو یہاں آیا ہوں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں اس سٹریم پر متفق اور جو ہے نا وہ تشفی, مجھے تسلی ہو گئی ہے, اطمینان ہے کہ میں یہاں آ کے کروں, نہیں. جری اللہ صاحب کا میں نے اس لیے کہا ہے کہ وہ ایک نیوٹرل گراؤنڈ ہوگا, اس کے جو منتظم ہوں گے, جو صدر ہوں گے, وہ جری اللہ صاحب ہو جائیں گے آپ لوگوں کی طرف سے, اور ادھر سے ہماری طرف سے عامر نذیر صاحب یا جن کو ہماری ٹیم منتخب کرے گی, ابھی نام میں نہیں دے سکتا, منتخب کرے گی, ابھی مشاورت ہم لوگ کریں گے. چیلنج بہرحال ایکسیپٹ ہو گیا ہوا ہے الحمدللہ, آپ کی طرف سے بھی, میری طرف سے بھی, تو جو ہے نا ٹھیک ہو گیا نا. تو اچھا یہ صاحب جو آپ نے ٹائمنگ دی ہے, جو آپ نے ٹائمنگ دی ہے وہ ہم مشاورت کر لیتے ہیں, پرسنل میں بھی ہو جائے گی. اعظم سیفی صاحب واٹس ایپ میرا لے لیں, جری اللہ صاحب ایک گروپ بنا لیتے ہیں عارضی سا, جس میں آپ ہو جائیں گے, اعظم سیفی صاحب ہو جائیں, جری اللہ صاحب ہو جائیں, اور کوئی عقل مند شخص جو آپ کی طرف سے ہیں جن کا میں نے نام لے لیا ہے, ادھر سے ہماری مشاورتی ٹیم ایک تین تین کا پینل ایک گروپ بنا لیتے ہیں واٹس ایپ پہ, اس پہ ہم مزید مشاورت اگر کرنی ہوگی کر لیں گے, اور اس کو ایک اچھا, اعظم سیفی صاحب کی زبان اچھی ہے, میں بھی انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اچھے انداز میں اس موضوع کو کسی فیصلہ کن
مراحل میں اس مارکت الام مسئلے پر بات کریں, ٹھیک ہو گیا نا, تاکہ عوام کا فائدہ ہو سکے. چلیں دیکھ لیں گے اس کو, جزاک اللہ. اچھا عمر حق صاحب آپ ابھی موجود ہیں نا؟ چلیں کوئی بات نہیں, عمر حق صاحب میرا خیال چلے گئے ہیں. ہم چلتے ہیں جی اپنے اگلے کالر کی طرف. یہ یہاں پر عبید اللہ لطیف صاحب موجود ہیں. السلام علیکم عبید اللہ لطیف صاحب. السلام علیکم طب الحضار. ڈاکٹر صاحب کے حال ہیں؟ ٹھیک ہیں, طبیعت صحت کیسی ہے؟ علیکم علیکم الحمدللہ ٹھیک. ڈاکٹر صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل آ رہی ہے. ڈاکٹر صاحب گزارش یہ ہے کہ اصل میں دو باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ کہ آپ کی طرف سے جب سراج منیر کے حوالے سے گفتگو ہوئی تو اس میں ایک غلط فہمی جو پیدا ہوئی تھی بنیادی طور پہ وہ یہ تھی, ایک تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کے اوپر قرآن کریم کا. پیارے دوستوں مجھے ان کو ریموو اس لیے کرنا پڑا ہے کہ یہ لگتا یوں ہے کہ یہ جو ان کی پوری ٹیم ہے انہوں نے یہ طے کیا ہے کہ آج کے موضوع پر پھر, یعنی آج کا ہمارا موضوع کیا ہے میں دوبارہ ان کو دکھا دیتا ہوں. بیچارے شاید مجھے لگتا ہے بھول گئے ہیں, ان بیچاروں کو شاید جو ہے یاد نہیں رہتا. عبید اللہ لطیف صاحب آپ کو میں دوبارہ لوں گا, فکر نہ کریں. آج کا موضوع یہ ہے بید اللہ لطیف صاحب, ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ وہ نیچے عمر حق صاحب آپ پہ بہتان لگا رہے ہیں کہ آپ نے ان کو ریموو کر کے عوام کو آپ کہہ رہے ہیں جی وہ چلے گئے ہیں, تو یہ آپ پہ بہتان لگا رہے ہیں, ان کو ایڈ نہ کریں لیکن اس بات کا ساتھ جواب ضرور دے دیں. جی جی ٹھیک ہے. عوام نے جی وہ پیارے سلیم میر بھائی عوام نے دیکھ لیا, میں ان کو آوازیں دے رہا تھا وہ آوازیں نہیں آئی تو میں اب کیا کر سکتا ہوں. اچھا اب جو زبان ہے کسی کی اس کو تو ہم نہیں روک سکتے, میں تو ایک عاجز انسان ہوں, وہ تو اللہ کے قبضے میں ہے, اللہ جانے اور عمر حق صاحب جانے. تو بہرحال عبید اللہ لطیف صاحب ہمارا آج کا موضوع سامنے نظر آ رہا ہے, حیات مسیح مسلمات سے متضاد عقیدہ. آپ جو اس عقیدے کے اوپر بات کیوں نہیں کر رہے, میرا آپ کے اوپر یہ سوال ہے. میں نے آپ کے دو مسلمات بتلائے آج کی پہلے حصے میں پروگرام کے, اس میں سے ایک بات یہ تھی کہ قرآن پاک کی کسی بھی آیت کسی بھی محکم آیت سے جو حیات مسیح کا آپ کا عقیدہ ثابت نہیں ہوتا, نمبر ایک. دوسری خاکسار نے یہ بات کی کہ آپ لوگ اس آپ کا یہ مسلمہ عقیدہ ہے مسلمانوں کی ایک بھاری اکثریت کا کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے, اللہ تعالیٰ زمین پہ بھی ہے آسمان پہ بھی ہے, ٹھیک ہے جی. آپ اپنے ان مسلمات کے ہوتے ہوئے حیات عیسیٰ کے عقیدے کے اوپر کس طرح جو ہیں وہ اس کو مانتے ہیں, یہ اس بات کے اوپر اگر آپ جواب دے سکتے ہیں تو ٹھیک ہے. وہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا سراج منیر والی, اس کے اوپر تو بڑی تفصیل بات ہو گئی ہے, خاک سار نے ویڈیو بنا دی ہے. یہ جناب پیارے بھائیو ہم نے جیسے ہی ایڈ کیا عبید اللہ لطیف صاحب کو, عبید اللہ لطیف صاحب یہاں سے 9:02:11 ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے جی. میں دوبارہ دیکھ لیتا ہوں جی, وہاں یہاں پہ موجود نہیں ہے, جا چکے ہیں یہاں پر. اچھا اس کے بعد جناب ہم لیتے ہیں عامر نذیر صاحب کو. السلام علیکم عامر نذیر صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی عامر نذیر صاحب آج کے موضوع کے حوالے سے آپ کا کوئی سوال کوئی دلیل ہو تو پیش کریں. آج کے موضوع کے حوالے سے تو چلو ٹھیک ہے, لیکن آپ نے کوئی مسلمات جو آپ نے بیان کی ہیں, کوئی کتنی آیتیں پڑھی ہیں آپ نے قرآن کے حوالے سے اپنا عقیدہ بیان کیا ہے, یا آپ کا کوئی اور ہمارے اور آپ کے درمیان مسلم ہے کیا, پہلے تو یہ فیصلہ ہو جائے. ٹھیک. دوسری بات یہ کہ اس مسلم چیز میں سے آپ نے کتنی دلیلیں دی ہیں جس پر میں آپ سے سوال کروں کہ آپ نے اپنے عقیدے کی یہ دلیل دی ہے یہ درست نہیں ہے اس میں مجھے یہ میرا جی ٹھیک ہے عمر عزیز صاحب جزاک اللہ آپ نے یہ سوال کیا. بات یہ ہے کہ میں آپ کیا اس بات کو نہیں مانتے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہر جگہ موجود ہے, ہاں یا نہ میں جواب دے دیں. اگر آپ بھی مانتے ہیں تو مجھے کیا ضرورت ہے وہ دلائل پیش کرنے کی, وقت بچے گا. آپ ہاں یا نہ میں بتا دیں. نہیں یہ ہاں یا نہ والا سوال ہے نہیں نا گزارش ہے. جی جی وہ عامر صاحب نے بڑا اچھا سوال کیا ہے آپ سے کہ جناب وہ آپ نے پیش کیا ہے جس پر ہم سوال کریں, تو اس سلسلے میں تھوڑی سی وضاحت میں کرنا چاہتا ہوں کہ موضوع ہے حیات مسیح جی اور مسلمات سے متضاد ہے, یہ دو فکرے لے کے ہیں نا. اب اس سلسلے میں پہلی عرض تو یہ ہے کہ ہمارا تو حیات مسیح نام کا کوئی عقیدہ نہیں ہے,
ہمارا کوئی ایسا عقیدہ نہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو بنی اسرائیل کی طرف نبی بنا کر آئے تھے وہ آج تک 2000 سال سے آسمان پر کہیں زندہ ہیں. اس طرح کا اگر ہمارا کوئی عقیدہ ہو تو ہم اس کی دلیل بھی پیش کریں. چونکہ یہ عقیدہ ہی ہمارے غیر احمدی وہابی شیعہ بریلوی سنی کہلانے والے دوستوں کا ہے, جس طرح عمر نذیر صاحب وہابی ہیں, تو ان کا عقیدہ ہے کہ جناب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام زندہ ہے اور یہی حیات مسیح سے مراد ہے, جیسا کہ ان کو سمجھ بھی آئی ہے. دوسری مسلمات کا انہوں نے پوچھا, جی مسلم ہمارے اور آپ کے درمیان کیا ہے؟ تو مسلم ہمارے اور آپ کے درمیان نہیں ہوتا, مسلم ہوتا ہے دو فریقین کا. ایک مسلمات ہوتی ہیں فریق مخالف کی اور ایک فریق الف کی, کہہ لیں ایک فریق بے کی, دونوں کی اپنی مسلمات ہوتی ہیں, وہ دونوں مسلمات بتاتے ہیں. ٹھیک, اس یہاں مسلمات سے متضاد ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جن کو آپ اپنی مسلمات بتاتے ہیں, جیسا کہ قرآن کریم یا فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جن کو آپ اپنی مسلمات بتاتے ہیں لوگوں کو, ان مسلمات سے آپ کا عقیدہ حیات مسیح جو ہے وہ مخالف ہے. ٹھیک, مختصراً اگر بیان کیا جائے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر 2000 سال سے زندہ ہونے کا عقیدہ قرآن کریم کے مخالف ہے آپ کا. اب اس میں یہ اگر حیات مسیح ہمارا عقیدہ ہو تو ہم ان کی اس کی دلیل پیش کریں. تو آپ اگر اس بات کو غلط سمجھتے ہیں, جی حیات مسیح کا عقیدہ جو ہے مسلمات سے متضاد نہیں ہے یا خلاف نہیں ہے, تو آپ قرآن کریم سے حیات مسیح کی دلیل پیش کر دیں. یہی تو ڈاکٹر صاحب نے سوال کیا ہے, شاید وہ ابھی آپ کو زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ آ گئی ہو, تو آپ اس کا اب کوئی قرآن سے کوئی آیت پڑھنے لگے ہیں مجھے لگتا ہے کہ جو حیات مسیح کی دلیل ہوگی. بہت شکریہ جی, جزاک اللہ. قرآن سے تو قرآن سے تو ایک ہی آیت پڑھی تھی, اس سے ہی جھگڑا ختم نہیں ہو رہا. سراج و منیرہ والی آیت پڑھی تھی, بلے بلے ہو گئی, رولا پہ آ گیا پورے سوشل میڈیا پہ. یحییٰ صاحب مجھے ٹیلی فون کال بھی آئی تھی, یحییٰ صاحب نے مجھ سے فون پہ بھی بات کی تھی, وہاں بھی میں نے یہی ریکویسٹ کی تھی کہ ڈاکٹر صاحب چلے بندے سے غلطی ہو جاتی ہے اگر آپ کو نہیں پہلے پتا. یہ موضوع سے متعلق نہیں ہے, یہ وہی کہانی ہے جو ہم بیان کر رہے تھے لطیف صاحب بیان کر رہے تھے. آیت قرآن کی آپ وفات جی آپ نے مطالبہ کی نا آیت قرآن کی پڑھ کے میں اپنا عقیدہ بیان کروں. جی جی آپ کی جو آپ کے نزدیک مسلم تھا, آپ نے اس کا اس سے اپنا جو عقیدہ بیان کیا. آپ کے نزدیک تو حیات مسیح عقیدہ ہے ہی نہیں نا درست. آپ نے وفات مسیح کا عقیدہ جو آپ کے اتنے سالوں سے بنایا ہوا ہے, اس پہ کون سی دلیل آپ نے دی ہے جس پر ہم آپ پہ بحث کریں؟ اچھا, یا سوال ٹھیک ہے ٹھیک ہے. آمان عزیز صاحب میں آپ کو اس کا بڑا مختصر سا جواب دیتا ہوں کیونکہ اور بھی کالر ہیں. بات یہ ہے کہ جو ہمارا عقیدہ ہے وفات مسیح کا, وہ نارمل سے ہٹ کے نہیں ہے. ہر جو انسان اس دنیا میں آیا ہے وہ وفات پا گیا ہے, اور جو چیز نارمل سے ہٹ کے نہ ہو اس کو ثابت کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, آپ کا عقیدہ حیات مسیح کا عقیدہ حیات عیسیٰ کا عقیدہ وہ نارمل سے ہٹ کر ہے, اس لیے ہم آپ سے اس کی قرآن پاک سے کوئی دلیل مانگ رہے ہیں. جزاک اللہ. آپ کوئی قرآن پاک کی آیت دیکھیں لوگ سن رہے ہیں. ایک سوال چھوٹا سا میں کر لوں, چلیں لوگوں کے علم میں اضافہ ہو جائے گا اس موضوع سے متعلق ہے. ہاں بالکل بالکل, حیات مسیح کے موضوع پر جی بالکل. اب سراج منیر پہ بات نہیں کرتے. جس دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام فوت ہوئے, ٹھیک, 12 ربیع الاول کو یا جو بھی وہ دن تھا, جی جی, اس دن تک صحابہ کا عقیدہ حیات مسیح کا ہی تھا؟ یہ آپ بتلا رہے ہیں یا پوچھ رہے ہیں؟ میں سوال کر رہا ہوں آپ سے. آپ کا سوال ہے, ٹھیک ہے, چلیں جزاک اللہ. لیکن اس سے پہلے کہ میں اپنے کسی دوست کو کہوں کہ اس کا جواب دیں, آمن نذیر صاحب میں نے آپ سے سمپل سا سوال پوچھا تھا. سارے لوگ سن رہے ہیں اس وقت, کوئی 423 لوگ ہمیں سن رہے ہیں, کہ کیا آپ کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے, ہاں یا نہ پہ بتا دیں. آپ سوال کرنا صرف ہم آپ کے ذمہ تو نہیں ہے میرے بھائی, ہم بھی تو آپ سے پوچھ سکتے ہیں, تو بتائیں ہیں ہاں یا نہ, پھر میں آگے چلتا ہوں. یہ حیات مسیح کا عقیدہ ہے اللہ تعالیٰ کی ذات ہر جگہ موجود ہے کہ نہیں؟ جی میرے بھائی, آپ جی میرے بھائی, اس کا تعلق یہ ہے کہ جب میں بتانے لگا ہوں نا میرے بھائی, کہ جب آپ کہتے ہیں زندہ جسم سمیت آسمان پر, تو اس میں آپ کو جسمانی طور پر عیسیٰ علیہ السلام کو وہاں سے حرکت دینی پڑتی ہے فلسطین میں, یا جہاں پہ بھی آپ اس وقت موجود تھے اس طرف جدھر آپ کے نزدیک خدا تھا. تو گویا آپ کے نزدیک پر یوں بننا پڑے گا کہ آپ کے نزدیک اللہ تعالیٰ اس جگہ پر موجود نہیں تھا جہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ان کے دشمن جو ہیں وہ قتل کرنے کی کوشش کر رہے تھے. آپ کے مسلمات کے مطابق اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے, اس لیے جسمانی حرکت ہو ہی نہیں سکتی. اس لیے آپ بتا دیں
میرا سوال پھر وہی ہے محترم عامر نذیر صاحب، کیا آپ اس بات کو مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ، نمبر ایک اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، نمبر دو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنی مخلوق سے جدا نہیں ہے، ہر جگہ وہ ہے، وہ آپ مانتے اللہ تعالیٰ ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں مخلوق ادراک ہی نہیں کر سکتی، پہنچ ہی نہیں سکتی کہ اس کی ذات، اس کے متعلق گمان نہیں کر سکتی. جب ایک ذات کے متعلق لوگوں کو ادراک ہی نہیں ہے کہ وہ ذات کی کیا، مطلب انسان تو اپنے صرف ان مادی آنکھوں سے پہچانا جاتا ہے اور دیکھا جاتا ہے کہ یہ جسم ہے، یہ ایک جسم ایک جگہ پہ موجود ہو دوسری جگہ پہ موجود نہیں ہو سکتا، ایسا ہی ہے نا. لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات جب ان مادی اجزاء سے پاک ہے، مادی جسم سے پاک ہے، ہم اس کا ادراک نہیں کر سکتے. اس کی قدرت تو ہر جگہ موجود ہے، یہ تو طے شدہ مسلمہ بات ہے پوری مسلم امت میں، لیکن اس کی ذات کا جب ہم ادراک نہیں کر سکتے تو اس پہ تو بحث فضول ہے نا. کوئی بندہ کہے، ایک بندہ کہتا ہے اس امت میں کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، دوسرا کہتا ہے نہیں اللہ تعالیٰ کی ذات ہر جگہ موجود نہیں ہے، قدرت اس کی ہر جگہ موجود ہے. تو اس لیے یہ ایسا لمبا سوال ہے جس کا جواب ہاں یا نہ میں نہیں دیا جا سکتا. میرے سوال کا جواب دے دیجئے پلیز، کہ مرزا صاحب نے جو بات بتائی ہے آپ کو، یہ آپ کے عقیدے کے مطابق نبی علیہ الصلوۃ والسلام جس دن فوت ہوئے اس دن تک 23 سالہ دور نبوت گزر جانے کے بعد کیا صحابہ حیات مسیح کے عقیدے پر ہی تھے؟ اچھا جی، عامر نذیر صاحب جزاک اللہ، آپ کے سوال کا جواب جو ہے وہ ضرور کسی دوست سے لے لیں گے، میں ابھی لیتا ہوں. لیکن آپ کو میں ایک چیز دکھلانا چاہتا ہوں، بہت ہی اہم بات، اور انشاءاللہ اس سے آپ کی تسلی ہو جائے گی. وہ یہ ہے، آپ دیکھیں آپ نے جو بات کی ہے وہ ذرا گول مول سی بات کر دی ہے. یہ دیکھیں آپ کے اعلیٰ حضرت جو ہیں وہ آپ سے جو ہیں وہ بالکل متفق نہیں ہیں. یہ پیارے بھائیو اعلیٰ حضرت کا یہ ایک رسالہ ہے، قواری القحار علی المجسمۃ الفجار، جسمیت باری تعالیٰ کے قائل فاجروں پر قہر فرمانے والے اللہ تعالیٰ کی طرف سے سخت مصیبتیں. اور اس میں یہ دیکھیں اعلیٰ حضرت مجدد امام احمد رضا صاحب، یہ میں سارا نہیں دکھاؤں گا، یہ دیکھیں اس میں اعلیٰ حضرت نے جناب اللہ تعالیٰ کے بارے میں جو ان کے اہل سنت و جماعت کے جو عقیدے ہیں اس میں سے یہ انہوں نے کوئی میرا خیال 13 کے قریب بیان کی ہے، 15، اس میں سے یہ جو خاکسار نے ہائی لائٹ کیا ہے 11 نمبر کیا ہے، اللہ تعالیٰ کے بارے میں فرماتے ہیں جہد اور طرف سے پاک ہے، جس طرح اسے دہنے بائیں یا نیچے نہیں کہہ سکتے، یوں ہی جہد کے معنی پر آگے پیچھے یا اوپر بھی ہرگز نہیں. کیا مطلب؟ یعنی اللہ تعالیٰ کی کوئی سمت نہیں ہے. پھر فرماتے ہیں نمبر 13، کسی مخلوق سے جدا نہیں کہ اس میں اور مخلوق میں مسافت کا فاصلہ ہو. اور یہ دیکھیں بہت ہی اہم بات اس لیے ہے، جس طرح خاکسار نے عرض کیا پیارے بھائیو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام آج سے 2000 سال پہلے جس جگہ موجود تھے، اعلیٰ حضرت کے مطابق ان میں، کیونکہ وہ مخلوق تھے اور اللہ تعالیٰ میں مسافت کا فاصلہ سرے سے موجود ہی نہیں تھا، اس لیے ان مسلمات کے ہوتے ہوئے سوال یہ ہے میرا تمام غیرمدی جو ہیں ہمارے مسلمان بھائی ہیں، کہ ان مسلمات کے ہوتے ہوئے آپ جسمانی رفع عیسیٰ کے کس طرح قائل ہو سکتے ہیں؟ اور میں صرف ایک بات اور پڑھا کر آپ کو اعلیٰ حضرت کی میں آگے چلوں گا. اعلیٰ حضرت نے پیارے بھائیوں جو اس چیز کے قائل ہے نا کہ اللہ تعالیٰ گویا جو ہے وہ ہر جگہ موجود نہیں ہے بلکہ آسمان پہ ہے، عرش پر ہے، اس کو اعلیٰ حضرت نے توبہ توبہ وہ اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے تپنچے، یعنی تھپڑ مارے ہیں، اللہ معاف کرے. یہ دیکھیں جی، فرماتے ہیں چھٹا تپنچا یعنی چھٹا تھپڑ، سچا ہے تو قرآن و حدیث سے ثبوت دے کہ اللہ تعالیٰ عرش پر تو ہے اور عرش کے سوا کہیں نہیں. یہ اور کہیں نہیں کون سی آیت یا حدیث میں ہے؟ یا یہود کی طرح بے جانے بوجھے دل سے گھڑ کر خدا پر حکم لگا دیتے ہو؟ یہ بادشاہ، یہ پیارے بھائیو یہ بڑا ہی زبردست یہ رسالہ ہے اعلیٰ حضرت کا، اور خاکسار جو ہے وہ دوستوں سے کہے گا. میں بھی پڑھوں گا اس کو، میں بھی پڑھوں گا. یا یہ سب جو آپ نے پہلے عبارت پڑھ کے سنائی ہے، جو پہلے آپ نے عبارت پڑھ کے سنائی ہے اعلیٰ حضرت کی، آپ کو خود اس کا معنی آ گیا سمجھ؟ جی آپ سمجھا دیں. نہیں نہیں، آپ نے پڑھ کے سنائی ہے، میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ایسی کوئی مثال آپ دے سکتے ہیں جس کی کوئی جہت نہ ہو، جس کی کوئی سمت نہ ہو، جس کا کوئی مقام نہ ہو، جو لا مقام ہو،
کوئی مثال دے سکتے ہیں آپ اس کو؟ میرے بھائی اللہ تعالیٰ کی ہم بات کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے بارے میں آپ کو کم از کم اتنا تو پتہ ہوگا میرے بھائیوں میرے بھائی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں قرآن پاک میں فرمایا ہے میرے بھائی اچھا تو پھر جس کی مثال نہیں دی جا سکتی میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ وہ انسانی ادراک سے ماورا ایک ذات ہے اس پہ تو بحث فضول ہے جس پہ آپ کرنا چاہتے ہیں پتہ نہیں کون لوگ ہوں گے جو آپ کی اس گفتگو کو سننا چاہیں گے حیات مسیح آپ کا موضوع ہے اور حیات مسیح پر میں نے سوال کیا ہے کہ آپ کا یہ عقیدہ ہے کہ نہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جس دن فوت ہوئے اس دن تک صحابہ حیات مسیح کے عقیدے پر تھے اور نعوذ باللہ جی جی ٹھیک ہے جزاک اللہ عامر بھائی جو میں نے خاکسار نے عرض کرنا تھا وہ کر لیا ہے جی سلیمیر بھائی آپ نے کچھ بیان گزارش یہ ہے کہ حیات مسیح کا عقیدہ ہے عامر صاحب کا یہ وہابی ہیں وہابیوں کے نمائندہ کے طور پر یہ حاضر ہوئے ہیں یہاں تو عرض یہ ہے کہ چونکہ حیات مسیح ان کا عقیدہ ہے تو ان کو قرآن سے دلیل دینے دیں ہمارے پروگرام کا موضوع ہے حیات مسیح مسلمات سے متضاد ہے وہابیوں کی مسلمات میں ظاہری بات ہے قرآن بھی شامل ہے تو ہمارا سوال یہ ہے کہ حیات مسیح کا عقیدہ اس کی قرآن کریم سے کوئی آیت ایسی ہے جس سے ان کا یہ عقیدہ ثابت ہوتا ہو یہ ہمارا سوال ہے جی اور یہی موضوع ہے کہ جو حیات مسیح کا عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام 2000 سال سے آسمان پہ زندہ ہیں ان کو دلیل دینے دیں جب یہ دلیل دیں گے پھر اس پہ ہم غور کر لیں گے کہ یہ جو قرآن کریم سے دلیل دے رہے ہیں اس پہ کچھ وزن ہے یا نہیں ہے دلیل پہلی تو میں گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ تیسری دفعہ سلیم میر صاحب کہہ رہے ہیں یہ وہابی ہیں یہ وہابی ہیں میں نے آپ میں سے کسی کو مرزائی کہا ہے آپ خود اپنی سٹریم کو گندا کرتے ہیں اس طرح کے الفاظ کا چناؤ کر کے دوسری گزارش یہ ہے کہ 23 سالہ دور نبوت میں قرآن کریم نازل ہوا یہ درست ہے نا یا صاحب جی جی جس دن قرآن کریم کی آخری آیت نازل ہوئی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا اس دن تک صحابہ کا عقیدہ کیا تھا اس سے بھی آگے جائیں جس دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام فوت ہوئے کیا اس دن تک صحابہ حیات مسیح کے عقیدے پر نہیں تھے کیا مرزا صاحب نے یہ نہیں لکھا ہوا کہ اس دن تک صحابہ اس غلط عقیدے پر تھے کیا اس میں کوئی آپ نے قرآنی آیت پیش کی ہے عامر صاحب ایک منٹ میرے بھائی میں آپ ایک بندہ بات کرے یا یہ سب جو ہیں آپ کے ہوسٹ اور عامر عزیز صاحب آپ کا آپ نے سوال کیا لیکن آپ جو عوام ہے وہ دیکھ رہی ہے کہ آپ نے سوال تو کر دیا ہے لیکن ہم بار بار آپ سے یہ درخواست کر رہے ہیں کہ قرآن پاک کی کوئی آیت پیش کریں آپ نے ابھی تک ایک بھی آیت پیش نہیں کی تو کوئی بھائی عامر صاحب نذیر صاحب نے یہ جو سوال کیا ہے اس کے بارے میں اگر جلدی سے کوئی ایک دو فکرے میں یہ بات جی بہت جلدی سے ایک گزارش تو یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ الیوم اکملت لکم والی جو آیت ہے وہ آخری آیت ہے اس کا کوئی ثبوت یہ پیش کر سکتے ہیں اصل میں بات یہ ہے کہ جب دعوے کو کسی کو ثابت کرنا ہوتا ہے نا تو اس کے لیے جو دلیل دی جاتی ہے وہ ثابت ہونی چاہیے ایک دعوے کو دلیل کے طور پر پیش نہیں کرنا چاہیے یہ ان کا دعویٰ ہے کہ الیوم اکملت لکم آخری آیت تھی اس کا کوئی ثبوت پیش کریں دوسری بات یہ ہے جو ہمارا سوال تھا وہ انہوں نے سمجھا نہیں اور آگے کلام شروع کر دیا سوال یہ ہے کہ جو آپ کا حیات مسیح کا عقیدہ ہے وہ آپ کی مسلمات ہیں قرآن کریم تو قرآن کریم کے اندر کیا آپ کے اس حیات مسیح کے عقیدے کا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2000 سال سے آسمان پہ زندہ ہے قرآن میں کوئی ایسی آیت موجود ہے جو آپ کے اس عقیدہ کو سپورٹ کرتی ہو اس کا جواب یہ نہیں ہے کہ حضرت مرزا غلام احمد قادری علیہ السلام نے کیا کیا لکھا ہے ہم نے تو وہ پوچھا ہی نہیں کہ وہاں کیا لکھا ہے ہم نے پوچھا ہے قرآن میں جو آپ کی مسلمات ہیں کیا اس میں حیات مسیح کے عقیدے کی کوئی دلیل کوئی آیت موجود ہے وہ آیت پڑھ دیں آپ نے ایک اور آیت کے بارے میں ایک دعویٰ کر دیا وہ ہم نے پوچھا ہی نہیں سوال کے مطابق جواب ہونا چاہیے سوال گندم اور جواب چنا نہیں ہونا چاہیے بہت مہربانی میری گزارش یہ ہے کہ جب سارا قرآن نازل ہوا صحابہ کے سامنے 23 سالہ دور نبوت میں قرآن کی ساری آیات کی روشنی میں صحابہ کا میں نے مرزا صاحب کا تو مجھے پتا کہ آپ نام نہیں سننا چاہتے میں نے مرزا صاحب کا نام لیے بغیر آپ سے پوچھا کہ جس دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام فوت ہوئے اس دن تک صحابہ کا عقیدہ کیا تھا حیات مسیح کا تھا یا نہیں تھا مجھے ہاں یا نہ میں جواب دیں نہیں آپ دے سکے میں نے مرزا صاحب کا نام دوسری دفعہ لیا کہ کیا مرزا صاحب نے یہ بات نہیں لکھی کہ اس وقت تک جب تک نبی علیہ الصلوۃ والسلام فوت نہیں ہوئے صحابہ کا یہ غلط عقیدہ تھا بعض صحابہ اس غلط عقیدے میں مبتلا تھے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا گیا ہے جب قرآن سارا ان کے سامنے نازل آپ مجھ سے قرآن کی ایک آیت مانگ رہے ہیں
میں کہتا ہوں پورا قرآن ہی شاہد ہے، 23 سالہ دور نبوت میں جتنا قرآن نازل ہوا صحابہ کے سامنے نازل ہوا، اور صحابہ نبوت کے آخری روز تک حیات مسیح کے قیدے پر تھے. جی کوئی آپ دوست آپ کہہ دیں میں غلط کہہ رہا ہوں. جی جی امن جی جی امن اس میں عرض یہی ہے، وہی سوال ہے دوبارہ. آپ کہہ رہے ہیں سارا قرآن شاہد ہے، تو جو صحابہ کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں، آپ نے غلط بیانی کی ہے کہ میں مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیے بغیر بات کر رہا ہوں. یہ آپ کی غلط بیانی ہے، یہ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، آپ بھول گئے ہیں. آپ نے ہر آڈیو کے اندر حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیا ہے، ان کے حوالے سے تو آپ نے بات کی ہے. جی وہ کہتے ہیں صحابہ جو ہیں وہ آخر تک حیات مسیح کے غلط عقیدے پر قائم. عرض یہ ہے کہ یہ غلط بیانی ہے آپ کی کہ آپ نے کہا جی میں نے مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالہ کے بغیر بات کی، حالانکہ جب میں نے جواب دیا ہے اس میں میں نے ذکر کیا ہے کہ آپ نے حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا، حالانکہ سوال میں قرآن کے بارے میں کر رہا ہوں. آپ نے کہا جی سارا قرآن ہی شاہد ہے، تو جب سارا قرآن شاہد ہے، قرآن آپ کے سامنے موجود ہے، آپ کو یہ ایک آیت پڑھ دیں، ہم اس آیت پر غور کر لیتے ہیں. اگر اس آیت سے آپ حیات مسیح ثابت کر دیں گے تو ہم آپ کا قیدہ مان لیں گے جناب، لیکن آیت آپ پڑھ نہیں رہے. دوسرا آپ کا جو سوال حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کی عبارت پر ہے، اس کا جواب آپ کو تب ملے گا جب وہ قرآن کی آیت آپ پیش کریں گے جو ہمارا مطالبہ ہے، کیونکہ یہی ہمارا موضوع ہے، حیات مسیح اور مسلمات. آپ کی مسلمات ہے قرآن، قرآن سے آیت پڑھیں، اگر اس سے حیات مسیح کا عقیدہ ثابت ہو گیا تو ہم جو کہتے ہیں کہ متضاد ہے مسلمات سے، یہ غلط بات ثابت ہو جائے گی. تو موضوع کے اوپر رہنا ہے اور مسلمات سے دلیل دینی ہے، یہ گزارش ہے. قرآن کی آیت آپ کہتے ہیں سارا قرآن ہی شاید ہے، تو اس طرح اگر کوئی کہے جی مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کو قرآن سے سچا ثابت کرو، ہم کہیں گے سارا قرآن ہی شاہد ہے، تو آیت کوئی بھی نہ پیش کریں تو آپ بھی ہم پر ہنسیں گے کہ یہ کیا بات ہوئی، پورا قرآن شاہد آیت پیش نہیں کرتے. یہی آپ سے سوال ہے کہ آپ آیت پیش کریں جس سے حیات مسیح کا قیدہ، جس سے صحابہ نے آپ کے مطابق سمجھا حیات مسیح کا قیدہ، وہ آیت کون سی تھی وہ پڑھیں. یہ اس طرح کر لیتے ہیں، اور بھی کالر ہیں، آپ کو میں آخری چانس دے رہا ہوں، اگر کوئی آیت آپ کے ذہن میں ہے حیات عیسیٰ کے حق میں تو اس کو پیش کر دیں، بہت مہربانی. میں آپ کو اگر اجازت دے تو آخری کمنٹ کر کے میں خود اجازت لینا چاہتا ہوں، اگر آپ کے پاس اور کالر ہیں تو ان کو لے لیں، کوئی مسئلہ نہیں. میں صرف یہ کمنٹ کر کے جا رہا ہوں سب کے سامنے کہ مرزا صاحب کی تحریر کے مطابق بھی اور مسلم امت کے عقیدے کے مطابق بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب تک زندہ رہے صحابہ اسی عقیدے پر رہے، جب 23 سالہ دور نبوت میں سارا قرآن نازل ہوا صحابہ کے سامنے اور صحابہ حیات مسیح کے عقیدے پر رہے، تو آج یہ لوگ ہم سے ایک آیت قرآن کی مانگتے ہیں، مرزا صاحب خود قرآن کی آیات لکھ کر حیات مسیح ثابت کرتے رہے. حیات مسیح کے عقیدے پر مرزا صاحب نے یہ آیات نہیں لکھی، اس قال اللہ یا عیسیٰ انی متوفی کا ورافی کا الیہ، یہ عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ وعدہ ہے کہ میں تجھے اٹھا لوں گا. کیا مرزا صاحب نے قرآن کی آیات نہیں لکھی؟ ہو اللہ جی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، کیا یہ مرزا صاحب نہیں بتایا یہ قرآنی آیات عیسیٰ علیہ السلام اس کے مصداق ہیں؟ آپ مجھ سے کس طرح پوچھ رہے ہیں کہ ایک آیت بتا دیں. جی جناب احمد نذیر صاحب، سارے صحابہ میں بس آخری ایک سیکنڈ، مجھے میں صرف یہ کمنٹ کر کے جا رہا ہوں، میرا سوال نہیں ہے کوئی، میں صرف یہ بتا کے جا رہا ہوں کہ جب صحابہ کا دور ایسا گزرا، نبی علیہ السلام کی نبوت کا 23 سالہ نبوت کا دور حیات مسیح پہ گزرا، تو مرزا صاحب بھی 52 سال تک حیات مسیح کے قیدے پر رہے، پھر بعد میں مرزا صاحب نے اپنے الہام کے ذریعے بدلا اور انہی قرآنی آیات کو حیات مسیح کی بجائے وفات مسیح پر اطلاق ان کا کرنے لگ پڑے، کیونکہ اپنی جگہ بنانی تھی. اتنی سی بات ہے، ورنہ حیات مسیح وفات مسیح سے بندہ جھگڑا کرتا رہے کہ ایک آیت پیش کر دے. جزاک اللہ، آپ نے جناب آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. جی ایک منٹ ڈاکٹر صاحب، اس سے پہلے کہ عامر صاحب چلے جائیں، میری یہ گزارش ہے عامر صاحب ذرا وہ حوالہ پورا پڑھ دیں جس میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے پہلے تک سارے صحابہ جو تھے وفات مسیح کے قائل تھے، ذرا حوالہ پڑھیں. روحانی حسین کون سی جلد کون سا صفحہ نمبر؟ آپ کو خود نہیں پتا، میں تو زبانی بات کر رہا ہوں مرزا. آپ کو نہیں پتا، آپ مدعی ہیں، آپ نے یہ دعویٰ کیا ہے، دلیل ثبوت آپ نے دینا ہے، آپ کو نہیں پتا یہ بات. اچھا چلیں ٹھیک ہے، اس لائیو سٹریم کے کمنٹ میں میں سکین لگا دوں گا، مرزا صاحب کی تحریر لگا دوں گا. تو آپ بغیر سوچے سمجھے بغیر اوپر سے پڑھے زبانی جو مرضی بول رہے ہیں. اچھا اس کا مطلب یہ ہے کہ میں نے جتنی باتیں منہ سے نکالنی ہیں ان کے سکین میں نے یہاں پیش کرنے ہیں، میں نے منہ سے آپ غلط بیان کیا. میں نے آپ سے سوال کیا تھا سلیم میر صاحب، میری بات سنیں، میں نے آپ سے سوال کیا تھا، آپ انکار کر دیں کہ صحابہ جناب اس دن تک ثبوت دینا ہم ثبوت مانگ رہے ہیں. جب آپ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام پر ایک بہتان لگا رہے ہیں، ہم آپ سے سکین مانگ رہے ہیں، حوالہ دیں. یہ بہتان ہے، لائیں سکین.
مرزا صاحب نے نہیں لکھا کہ حوالہ سا پیش کریں جناب، نہیں لکھا، نہیں نہیں آپ سکین پیش کریں، آپ نے ساری ساری زندگیاں اس عقیدے میں گزار دی ہیں، آپ سکین پیش کریں جناب، بالکل آپ نے دینا ہے کیونکہ آپ دعویٰ کر رہے ہیں۔ دیکھیں مچھلی منڈی آپ خود بناتے ہیں، ایک بندہ بات کرے، میں سکین وعدہ کر رہا ہوں کہ اس لائیو سٹریم کے تو فائدہ کیا ہوا، بات آپ کر گئے اب تو کمنٹ میں لوگوں نے کہا دیکھنا ہے کمنٹ میں کیا ہو رہا ہے، ایسے نہ کریں، شور نہ کریں، میں شور نہیں کر رہا، میری بات سن لیں، ایک منٹ مجھے تو موقع دے، میں تو جا رہا تھا، آپ نے خود مجھے روکا ہے، اسی لیے روکا ہے کہ آپ جو غلط بیانی کر رہے ہیں اس کا ثبوت پیش کریں، غلط آپ کہہ دیں یہ غلط ہے، آپ میں کہہ رہا ہوں اور کان آپ کے کام کر رہے ہیں، میں کہہ رہا ہوں یہ غلط بیانی اور بہتان ہے، میں کہہ رہا ہوں آپ کو سننے نہیں لکھی، مرزا صاحب نے یہ بات نہیں کہی، آپ کو نہیں سنا جا رہا، مجھے لگتا ہے غلط عقیدے پر میں مبتلا تھے، میں تو کہہ رہا ہوں کان صاف کریں، میں 10 دفعہ ایک بات کہہ چکا ہوں یہ غلط بیانی اور بہتان ہے، آپ ثبوت پیش کریں، چلیں جی سب کے سامنے اس لائیو سٹریم پہ سب لوگ نوٹ رکھیں، ایک منٹ ابھی آپ مجھ سے یہ بھی سکین طلب کر سکتے ہیں، مرزا صاحب نے کہاں لکھا ہے، یہ میں تو عرض کر رہا ہوں جناب، جو میں نہیں میں جو میں نے جو مانگا ہے نا وہ تو دے لیں، ہر فکرے کا سکین تو نہیں نا میرے ہاتھ میں ہوتا، بالکل سکین ہوتا ہے، آپ بغیر سکین کے زبانی جو مرضی کہتے رہیں گے غلط بیان نہیں کرتے رہیں گے، ایک منٹ دونوں دوست چپ کر جائیں، دیکھیں عامر نذیر صاحب ہمارے جو آپ کو غلط فہمی ہو رہی ہے یا جو بھی ہو رہا ہے، ہماری لائف سٹریم میں آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ ہم جو بھی بات کرتے ہیں ہم اس کا ثبوت ساتھ لے کے آتے ہیں، آپ کی لائف سٹریم میں یہ کہانیاں ہوتی ہیں، مجھے پتا ہے اس بات کا کہ آپ خاص طور پر جو جماعت احمدیہ کے بارے میں جب باتیں کرتے ہیں تو بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کسی حوالے کے اور زوم مانی، دیکھیے آپ نے کوئی سٹریم ہماری، ویسے معذرت سے آپ کی بات جناب، میں آپ کی تمام سٹریم سنتا ہوں، اگر لائیو نہ بھی سنوں تو میں بعد میں سنتا ہوں، ہر بندہ وہاں سکین لگا رہا ہوتا ہے، سکین گھوم رہے ہوتے ہیں وہاں پر، جی مجھے پتا ہے میرے بھائی، میں اس لیے تو کہہ رہا ہوں، اگر گھوم رہے ہوتے ہیں تو ادھر سکین ساتھ لے کے آنے تھا میرے بھائی، وہ اچھا میں تو سائل ہوں، یا سر میں تو سائل ہوں، میرا سکین لے کے آنے کا کیا مطلب، سائل بہتان لگا دے جھوٹا تو اسے سکین نہیں مانگے، آپ نے کہہ دیا نا، ایک منٹ آپ نے کہہ دیا کہ یہ بہتان ہے، مرزا صاحب نے یہ بات نہیں لکھی، اب اگلی سٹریم میں انشاءاللہ ہم سب کے سامنے یہ بات ثبوت کے طور پر پیش کر دیں گے کہ مرزا صاحب نے یہ بات کہی ہے کہ بعض صحابہ اس غلط عقیدے میں مبتلا تھے، کہ گویا ابھی آپ سارے سے بعض پہ آ گئے ہیں، سلیم آپ ابھی بیان ہی بدل رہے ہیں، جی عامر بھائی صاحب، عامر جو ریکارڈنگ ہوئی ہے وہ نظر آ جائے گی، کیا ہم نے بولا، کیا آپ نے بولا، عامر نذیر صاحب آپ دیکھ لیں کتنی بڑی آپ نے علمی بددیانتی کی ہے، معذرت خواہ ہوں آپ سے کہ آپ نے پہلے کہا تمام صحابہ، بالکل، اور اب آپ کہہ رہے ہیں بعض صحابہ میں نے جو کچھ کہا، یا صاحب میری بات سنیں، میں نے جو کچھ کہا وہ بھی ریکارڈ ہو گیا ہے، جو آپ لوگوں نے جواب دیا وہ بھی ریکارڈ ہو گیا، اگلی ہماری لائیو سٹریم سن لیجئے گا، اس میں انشاءاللہ جواب دے دیں، جزاک اللہ جی میرے بھائیو، آپ نے دیکھا عامر نذیر صاحب کو ہم نے کتنا وقت دیا، یہ ہوتے ہیں یہ ان لوگوں کے، بڑا ہی معذرت خواہ ہوں آپ کو یہ کہتے ہوئے عامر نذیر صاحب، لیکن یہ ہیں آپ کے کیا انسان کے، اگر میں اچھے ہتھ کنڈے کہوں گا تو آپ کو برا لگے گا، بات یہ ہے کہ اس طرح سے علمی گفتگو نہیں ہوتی محترم، آپ نے جو بات کرنی ہے، پہلی بات تو یہ آپ حوالہ سال لے کے ہیں، دوسری بات یہ ہے کہ یہ کیا بات ہوئی کہ پہلے آپ کہیں کہ تمام صحابہ، اور جب آپ کی پکڑ ہو، بہت اچھا کیا سلیم میر بھائی نے پکڑ کی، تو جب آپ کو کہا جائے کہ جناب حوالہ لے کے آئیں، اب آپ کیونکہ آپ کو پتا تھا اب تو اگلی دفعہ حوالہ لانا پڑے گا، تو اب تمام سے بعض آپ لے آ کے اوپر آپ بات آگے ہیں، یہ اس طرح سے بات نہیں جو ہے وہ ہوتی، یہ علمی گفتگو کا ہمارا پلیٹ فارم ہے، کسی اور بات نے اگر کوئی دوست نے کوئی بات کرنی ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ خاکسار کوئی اگلی کال لیتا ہے، جی مختصراً دو لفظی بات یہ ہے کہ یہ عامر نذیر صاحب کو پرانی عادت ہے، یہ پچھلی ہماری لائف سٹریم کے اندر بھی کہہ چکے ہیں، جی سلیم میر صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ ان سے سکین مانگا کریں، میں کیوں مانگتا ہوں سکین، اس کی یہی وجہ ہے کہ جب ایک بندہ زبانی جو ہے وہ جوش کے اندر آ کے کسی کی طرف کوئی بات منسوب کرتا ہے تو وہ الفاظ کا ہیر پھیر کرتا ہے اپنی بات کو صحیح ثابت کرنے کے لیے، اور ان کے جو ماننے والے ہیں انہیں کون سا ان سے سکین مانگنا ہوتا ہے، وہ جی حضرت علامہ عامر نذیر اہل حدیث وہابی صاحب بیٹھے ہیں بات کرنے، تو یہ پیر و مرشد جو مرضی فرما دیں گے، انہوں نے بغیر سوچے سمجھے مان لینا ہے اور پھر آگے بھی لوگوں کو وہ باتیں جا کے سنانی شروع کر دینی ہے، اس لیے یہ چونکہ ان کی پرانی عادت ہے بغیر کسی سکین کے، بغیر کسی ثبوت کے بات کرنا، تو اس لیے یہ میں نے جو ہے نا وہ نقطہ نوٹ رکھا ہوا تھا کہ جو بھی انہوں نے بات کرنی ہے آخر پہ میں نے ان سے سکین مانگنا ہے، اور آپ نے دیکھ لیا کہ ایک منٹ کے اندر وہ بیان بدل گئے ہیں،
کہ پہلے کہہ رہے جی سارے صحابہ رسول اللہ علیہ وسلم کی وفات تک جو ہے وہ وفات حیات مسیح کے قائل تھے, اور دوسرا آپ کے سامنے ہے کہ قرآن کی آیت جو ہے وہ کوئی بھی پیش نہیں, سارا قرآن ہی شاید ہے لیکن ایک آیت بھی پیش نہ کر سکے ہیں نہ ہی کریں گے. اپنا بھی لائیو پروگرام جو کریں گے اس میں بھی آپ دیکھ لیں, ایک بھی قرآن کی آیت پیش نہیں کریں گے, اگر کرنے والے ہوتے تو ابھی کرتے. جی بالکل, جی بالکل. جزاک اللہ. کسی اور دوست نے کوئی بات کہنی ہے مختصر؟ خاکسار احمد طارق صاحب. جی جی جی, مجھے تھوڑی سی بات کہنی ہے. یہ جو سوال انہوں نے کیا تھا عامر نذیر صاحب نے, جی, تو انہوں نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ جو تحریر بیان کی ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بعض صحابہ حیات عیسیٰ کے قائل تھے. جی, حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے لکھا ہے بعض صحابہ, تو اس سے انہوں نے مراد جمع لیا ہے. جی, حالانکہ یہاں مراد جمع نہیں ہے, واحد ہے. اور وہ واحد کون ہیں؟ وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, جن کو یہ بھی جانتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرض الموت میں کہی تھی. اچھا, دلیل اس کی کیا ہے کہ مراد جو ہے وہ واحد ہیں؟ کبھی جمع کے الفاظ استعمال کر کے مراد واحد لے لیا جاتا ہے, جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے کہ جب مرض الموت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے کہ آپ جائیے اور نماز ادا کیجیے, تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ وہ بڑے نرم دل ہیں, تو دل میں کچھ اور تھا, ظاہر میں کچھ اور تھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے الفاظ استعمال کیے انکنا سواہبن یوسف. ابھی جو سواہبن ہے نا, یہ جمع ہے, ٹھیک, اور واحد ہے اس کا صاحب, ٹھیک. تو مراد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی, کیونکہ انہوں نے ہی یہ بات کہی تھی کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رہنے دیجیے کیونکہ یہ بڑے نرم دل ہیں, رونے لگیں گے نماز میں. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمع کے الفاظ استعمال کیے, ٹھیک. تو جمع کے الفاظ استعمال کیے لیکن مراد واحد ہے. اسی طرح حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اس عبارت میں بھی یہی بات ہے کہ آپ نے الفاظ جمع کے استعمال کیے لیکن مراد واحد ہے, اور وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, کیونکہ انہی کے تعلق سے یہ بات جو ہے نا وہ تاریخ میں اور حدیث میں آتی ہے کہ آپ نے یہ بات کہی کہ اگر کوئی شخص یہ کہے گا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے ہیں تو میں اس کی گردن اڑا دوں گا, آپ ایسے ہی آسمان پر گئے ہیں جیسے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام گئے ہیں, ٹھیک. اب انہوں نے یہ جو کہا ہے کہ جی وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو حیات عیسیٰ کا عقیدہ رکھا ہوا تھا, انہوں نے حیات عیسیٰ کا تو عقیدہ نوٹ کر لیا کہ حضرت عمر نے حیات عیسیٰ کا عقیدہ رکھا ہوا تھا, لیکن یہ نہیں نوٹ کیا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کا عقیدہ بھی تو رکھا ہوا تھا انہوں نے. جی, تمام صحابہ یہ بات کہہ رہے تھے اور متفق تھے اس بات کے اوپر کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی ہے, لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ڈر کی وجہ سے کوئی نہیں بول رہا تھا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جہاں یہ عقیدہ تھا کہ محمد حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حیات ہیں, اسی طرح ان کا عقیدہ یہ بھی تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی حیات ہیں. اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے ان کے جو وہابی بزرگان ہیں, یا میں کہوں گا کہ اہل حدیث جو ان کے بزرگان ہیں, جو محمد جونا گڑی ہے, جی, ان کی ایک کتاب ہے جس کا نام ہے طریق محمدی. اس میں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے لکھتے ہیں, پہلے یہ سنیے, کہتے ہیں سنیے جناب, بزرگوں کے مشتہدوں اور اماموں کی رائے, قیاس, اجتہاد اور استنباط اور ان کے اقوال تو کہاں, شریعت اسلام میں تو خود پیغمبر خدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی طرف سے, یعنی اپنے اجتہاد کے طور پر, بغیر وحی الہی کے کچھ فرمائے تو وہ بھی حجت نہیں. پھر ایک دوسری کتاب ہے جس کا نام ہے شمع محمدی, اس میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے تعلق سے لکھتے ہیں, کہتے ہیں کہ امیر المومنین سیدنا عمر بن خطاب جو روایت جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرے, جو حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی جو صلی اللہ علیہ وسلم کی بجائے اس میں وہ یقیناً اور قضا سچے بھی ہیں, لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ روایت کی طرح ان کی درایت ہم پر واجب التعمیل نہیں, بہت ممکن ہے کہ وہ درست نہ ہو, یعنی آپ کا اجتہاد, آپ کے اجتہاد میں غلطی ہو گئی ہو اور وہ درست نہ ہو. تو یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے ان کا کہنا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی درایت کہاں تک درست تھی, یہ آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کا جو عقیدہ انہوں نے بنایا اس سے بھی آپ سمجھ سکتے ہیں. اور پھر دیکھیں کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس طرح سے جو ہے نا وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عقیدے کو بھی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کو بھی ثابت کیا. وہ اس طرح سے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کو ثابت کرنے کے لیے یہ آیت پڑھی کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی موت آنے والی ہے, آپ بھی مرنے والے ہیں اور یہ لوگ بھی مرنے والے ہیں. جب تک حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ آیت پڑھی تب تک حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے ہاتھ میں تلوار کھینچ کر کھڑے رہے, ان کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوا,
کیوں؟ کیونکہ انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کی جو بنیاد بنا رکھی تھی وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کو بنایا ہوا تھا جی. تو ضروری تھا ان کا کہ وہ عقیدت کا وہ بنیاد ٹوٹتی جو عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کے اوپر انہوں نے کھڑی کی تھی. اس کو توڑنے کے لیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے ایک دوسری آیت پڑھی, وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل. جب یہ آیت پڑھی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہاتھوں سے تلوار چھوٹ گئی. ورنہ وفات تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی آیت میں بھی بیان کی تھی لیکن تب تک تلوار نہیں چھوڑی. جب یہ آیت پڑھی وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل تو کہتے ہیں کہ میرے ہاتھوں سے تلوار چھٹ گئی اور میں لڑکھڑا کر زمین پر گر گیا اور تمام صحابہ اسی بات کو دہرانے لگے, قد خلت من قبلہ الرسل قد خلت من قبلہ الرسل. سوال یہ ہے ایسا کیا ہے قد خلت من قبلہ الرسل میں؟ قد خلت من قبلہ الرسل میں یہی بات بیان فرمائی گئی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو رسول ہیں جن میں عیسیٰ علیہ السلام بھی شامل ہیں وہ وفات پا چکے ہیں. اب اس بنیاد کے اوپر انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کے عقیدے کو رکھا ہوا تھا, جب وہ بنیاد ہی ٹوٹ گئی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کا عقیدہ بھی ٹوٹ گیا اور آپ لڑکھڑا کر نیچے گر گئے. تو یہ ہے جی بالکل. جزاک اللہ. اس سے پہلے کہ آپ جی صرف ایک گزارش ہے جو سیفی بھائی نے بات کی ہے اس سلسلے میں مجھے ایک حوالہ ملا ہے بہت ہی کام کا, وہ ذرا اگر اسکرین شیئر کر سکتے ہیں, میں نے نیچے شیئر کی ہے تو وہ دکھا دیں. میں حوالہ پورا پڑھ دیتا ہوں کیا ہے جی. یہ حوالہ اوپر نظر آ رہا ہے, روحانی خزائن جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 211 ازالہ حام حصہ نمبر 1. ایک تو محترم اعظم سیفی صاحب نے جو بات کی کہ بعض صحابہ سے مراد صرف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, اس کا ثبوت جو ہے وہ حضرت مسیح علیہ السلام کے کلام سے مل گیا ہے اور اس بات کی وضاحت بھی مل گئی ہے کہ اگر کوئی ایک صحابی کوئی بات کہے تو کیا اس کی بات جو ہے وہ حجت کے طور پر لی جا سکتی ہے. ٹھیک, بہت سارا بات تو انہوں نے کلیئر کر دی. یہ چھوٹی سی بات دیکھیں, حضرت مسیح علیہ السلام حوالہ میں نے دکھا دیا ہے, لکھا ہے کہ اب دیکھنا چاہیے یہ کیسا عجیب معاملہ ہے کہ بعض صحابہ, وہی الفاظ ہیں غور سے پڑھ لیں, بعض صحابہ ٹھیک ہے جی, ابھی اگر میں اس کو مارک کر سکوں دوستوں کے لیے, یہ دیکھیں یہ لکھا ہوا ہے جی کہ اب دیکھنا چاہیے کہ یہ کیسا جی معاملہ ہے کہ بعض صحابہ قسمیں کھا کر کہتے تھے کہ ابن سیاد ہی دجال ہے. ٹھیک, اور ساتھ ہی لکھا ہے کہ صحیح ان میں بروایت جابر لکھا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کے قسم کھانے پر, یعنی کہ بالکل وہی صورتحال ہے, بعض صحابہ کا لفظ لکھا اور مراد اسے کون تھی, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ اصل میں اسی بات کی وضاحت ہے جو انہوں نے اپنے حق میں پیش کرنے کی ناکام کوشش کی ہے, اسی کی وضاحت ہے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کر رہے کہ بعض صحابہ قسم کھا کر کہتے تھے کہ ابن سیاد ہی دجال ہے. حضرت عمر کے قسم کھانے پر کہ دجال موعود یہی شخص ہے, خاموشی اختیار کر کے اپنی رائے ظاہر کر دی کہ در حقیقت دجال موعود ابن سیاد ہی تھا. اور صحیح مسلم ابن سیاد کا مشربہ اسلام ہونا وغیرہ وہ عبارت آگے لمبی ہے, لیکن مختصراً یہی عرض ہے نمبر 1 کہ کسی بھی صحابی کا قول حجت نہیں ہوتا, اس کو شرعی حجت کے, یہ دیکھیں وہی بات ہے, اگر ہم اپنے موضوع کے مطابق لوگوں کو ذرا توجہ دلائیں, حیات مسیح اور مسلمات, حیات مسیح کا عقیدہ مسلمات سے متضاد ہے. اب ان کی مسلمات, یہ خود عمر نذیر صاحب جو وہابی ہیں, اگر ان کو وہابی لفظ جو ہے وہ گالی لگتا ہے تو ہم اہل حدیث کہہ لیتے ہیں, اہل حدیث جو عامر نذیر صاحب ہیں ان کے اکابر نے بھی کبھی بھی صحابہ کے قول کو حجت نہیں مانا. اگر مانا ہے تو نکال کے دکھائیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول یا ان کا عمل کبھی بھی حجت نہیں یہ مانتے. تو جو ان کی مسلمات میں نہیں ہے اس کو ہمارے سامنے پیش کرتے ہیں, لیکن قرآن ہمارے سامنے پیش نہیں کرتے. کیوں؟ وہ ان کے عقیدہ کو جھوٹا اور غلط ثابت کرتا ہے. تو یہ بعض صحابہ کی وضاحت بھی آ گئی کہ یہاں بھی بعض صحابہ سے مراد انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لی ہے, اور اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کا قول یا صحابہ کا عمل جو ہے وہ حجت نہیں ہو سکتا. خود حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قسم کھا کے کہہ رہے ہیں کہ ابن سیاد ہی دجال ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ دجال ہے تو تم اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے, وہ عیسیٰ نہیں, اس کو کرنا ہے جو بھی کرنا ہے. اور دوسری چھوٹی سی وضاحت ایک رہ گئی ہے, محترم اعظم سیفی صاحب نے بہت اچھی وضاحت کر دی ہے, وہ یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کس طرح کا عقیدہ تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کا. اگر وہ اس طرح سمجھے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک تو سامنے پڑا ہوا تھا جی, وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی یہ نہیں کہہ رہا تھا جی جسم بھی آسمانوں پر ہمارے سامنے بادلوں میں سے لے گئے ہیں فرشتے اٹھا کے, یہ تو کوئی کہہ نہیں رہا تھا, جسم مبارک تو سامنے پڑا تھا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر چلے گئے تھے اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے ہیں, جس سے 100% ثابت ہوتا ہے اگر عمر نذیر صاحب یہ کہیں کہ ان کا عقیدہ قرآن کے مطابق تھا تو اس سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ ان کا عقیدہ بھی یہی تھا کہ حضرت عیسیٰ روحانی طور پر آسمان پر گئے ہیں, جسمانی طور پر پھر بھی ثابت نہیں ہوتا.
اس سے صرف یہی ثابت ہوتا ہے ان کے سامنے پڑے ہوئے تھے ہاتھ لگا کے بندہ جو انسان خود جس طرح حضرت عمر نے ہاتھ لگا کے تو چیک کیا ہوگا سانس چیک کیا ہوگا کہ بھائی جسمانی ظاہری طور پر یہ وفات پا چکے ہیں لیکن مانوی طور پر روحانی طور پر یہ زندہ ہیں اور آسمان پر چلے گئے ہیں جیسے حضرت عیسیٰ گئے ہیں یعنی کہ ان کا عقیدہ حضرت عیسیٰ کی وفات کا ہی تھا جسمانی طور پر لیکن روحانی طور پر آسمان پہ جانے کا عقیدہ تھا کہ وہ اس طرح ہی دوبارہ آئیں گے تو جو یہ ان کی تھوڑی سی غلط فہمی تھی اگر یہ مانے کہ ان کا عقیدہ قرآن کے مطابق تھا پھر بھی ان کا عقیدہ ثابت نہیں ہوتا کیونکہ ان کا عقیدہ تو ان کی جسمانی حیات کا ہے کہ وہ تو بالکل فوت ہوئے نہیں تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تو ناش مبارک جو ہے وہ سامنے پڑی ہوئی تھی اور ان کو پتا تھا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور جسمانی طور پر ظاہری بات انہوں نے چیک کر لیا تھا کہ یہ ظاہری طور پر فوت ہو چکے ہیں تو اس سے پتا چلا کہ یہ بھی ان کے حق میں نہیں بلکہ ان کے عقیدے کے خلاف ہی جاتی ہے اور ہمارا جو موقف ہے کہ حیات مسیح عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا عقیدہ ان کی مسلمات یعنی قرآن کے خلاف ہے وہ پھر بھی ثابت ہوتا ہے. بہت شکریہ. ایک سیکنڈ اگر مجھے آپ دیں گے تو جی ڈاکٹر صاحب میں ناظرین کو مخاطب کر کے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے حیرت ہے ان عامر نذیر صاحب کے اوپر کہ بار بار ان کو ان کے مسلمات یاد دلائے جا رہے ہیں اور حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ قرآن کو مسلمات ماننے کی بجائے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی کتابوں کو جو ہے وہ قرآن سے زیادہ ماننا یہاں ظاہر کر رہے ہیں. بالکل یعنی بالکل. اس وہ بات کو جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی ہے حالانکہ سب کو پتا ہے کہ یہ سیاق و سباق سے ہٹا کر پیش کر رہے ہیں اور تحریف کر کے مانوی اور لفظی وہ بیان کر رہے ہیں. یہ تو ایک بات الگ ہے لیکن اس کے باوجود یہ اس تحریر کو نعوذ باللہ من ذالک قرآن سے بڑھ کر یعنی کہ جانتے ہیں اور پیش کر رہے ہیں. حیرت یہ ہے ان کے اوپر کہ ہم قرآن سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں قرآن سے دلیل دو لیکن یہ کہتے ہیں نہیں مرزا غلام احمد صاحب نے یہ کہا ہے. عجیب ان کا مطلب مجھے سمجھ نہیں آ رہی اس بات کی. جی جری بھائی. جی ڈاکٹر صاحب میں دو باتیں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. آدم صفی بھائی نے یہ بات کی اور احمد نذیر صاحب یہ کہتے تھے کہ بعض صحابہ کا یہ عقیدہ تھا کہ وہ حیات مسیح کے قائل تھے. پہلے تمام کا کہا پھر بعد پہ آئے پھر بعد پہ ان کو کچھ انہوں نے تاثر دیا تو اس کے بعد پھر یہ آدم صفی بھائی نے وہ حضرت عمر کے بارے میں یہ بات بیان کی. تو مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں پر یہ بات بیان کی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ عقیدہ تھا کیا انہوں نے اسی جگہ پہ یہ بات بیان نہیں کی کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ما محمد الا رسول قد خلت من قبل رسل والی آیت پڑھی تو ان کا عقیدہ بھی ختم ہو گیا تو وہ بھی اس آیت سے نکل گئے وہ بھی اس اجماع سے مطلب اجماع میں آ گئے. تو یہ انہوں نے بات پیش نہیں کیا نا کہ مسلم اسلام نے یہ بات بیان سنائی کہ حضرت عمر کا بھی پھر وہی عقیدہ ہو گیا کہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام وفات پا چکے ہیں. دوسری بات یہ اپنے سٹیم میں جا کے یہ کہیں گے کہ مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور صحابی کا نام بھی لیا ہے اور ان کے متعلق بھی یہ لکھا کہ وہ حیات مسیح کے قائل تھے اور وہ ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کیونکہ قرآن پاک کی سورہ نساء کی آیت نمبر 159 ہے جس میں وہ یہ ترجمہ کرتے ہیں کہ اگر تم نے حیات مسیح کے عقیدے کے بارے میں پوچھنا تو تم قرآن کی یہ آیت پڑھو کہ تمام اہل کتاب ان پہ ایمان لے آئیں گے. تو اس کے بارے میں بھی حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بڑی تصریح بڑی وضاحت کے ساتھ یہ بات بیان فرمائی ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو اجتہاد تھا اس معاملے میں قرآن پاک کے سرین خلاف تھا. قرآن کہہ رہا ہے کہ یہود و نصارہ قیامت تک رہیں گے اور وہ کہہ رہے ہیں تمام ایمان لے آئیں گے. تو حضرت ابو ہریرہ کا جواب بھی انہوں نے دے دیا کہ اگر وہ یہ دلیل دیں کہ حضرت ابو ہریرہ کا بھی یہ تھا تو انہوں نے اس وقت بھی یہ جواب دے دیا کہ ان کا یہ عقیدہ قرآن پاک کے سرین خلاف تھا. ٹھیک جی جزاک اللہ. اچھا اس میں دو باتیں خاکسار عرض کرنا چاہے گا. ایک تو جو آپ نے ابھی بات بیان کی ہے پیارے ہمارے جو جریلا بھائی ہیں یہ صرف حضرت مرزا صاحب نے یہ بات بیان نہیں کی بلکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بات کو ان کے جو بڑے ہیں وہ بھی جو ہیں وہ ریجیکٹ کرتے ہیں. یہ پیارے بھائیو یہ دیکھ لیں یہ جو ہے تفسیر مزری ٹھیک ہے جی یہ اس کا ترجمہ پیر کرم شاہ صاحب نے کیا یہ بریلیوں کے بہت بڑے جناب یہ صاحب ہیں. یہ دیکھیں یہ ان اہل کتاب والی جو ہے سورہ نساء کی آیت 159 اس کے بارے میں یہ واضح طور پر یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو آیت ہے اس میں کہتے ہیں کہ اس میں جو اس سے یہ جو اس سے حیات عیسیٰ کی جو دلیل کے طور پہ یہ کہتے ہیں کہ گویا جی عیسیٰ علیہ السلام نے آنا ہے تو تب وہ ہے یہ آیت پوری ہوگی. یہ صاف طور پہ کہہ رہے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ کا یہ گمان بالکل غلط ہے. حضرت ابو ہریرہ نے جو حدیث بیان کی تھی اس کو صرف حامی نہیں کہتے یہ ان کے بڑے بھی
جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ حضرت ابو ہریرہ کا گمان, حدیث نہیں گمان غلط ہے, ایک بات. دوسری بات یہ ہے, بڑی ہی انٹرسٹنگ بات, پیارے دوستو آپ نے دیکھا ہمارے جو دوست تھے انہوں نے وہ جو واقعہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے اوپر ہوا, حضرت ابو بکر یہ کہنے کے بامقابلہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ٹھیک ہے جی. اب غیر عمدی حضرات کیا کرتے ہیں, وہ جو درمیان والی سٹیج تھی جب ادھر سے بھی کوئی دلیل پیش کی جا رہی تھی حضرت عمر کی طرف سے اور ادھر سے حضرت ابو بکر کی طرف سے, اس میں سے صرف حضرت عمر کی دلیل کو یا حضرت عمر کی بات کو پیش کرتے ہیں. سوال یہ ہے کہ وہاں پر منطقی نتیجہ کیا نکلا, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں سے کس کی بات کے اوپر تمام صحابہ کا اجماع ہوا؟ تو ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کو صحابہ نے قبول کیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کو ریجیکٹ کر دیا. اب امپورٹنٹ بات, جو بڑی مزیدار بات, وہ یہ ہے کہ خاکسار جب یہاں یو کے میں ہمارے ایک ٹی وی چینل پر مجھے موقع ملا کہ میں سوالات کیا کرتا تھا غیر عمدی علماء سے, اسی آیت سے متعلق, اسی واقعہ سے متعلق خاکسار نے ایک سوال چھ دفعہ ایک عالم سے کیا, اور وہ سوال یہ تھا کہ جناب محترم مولانا, کیا آپ ہمیں یہ بتا دے سکتے ہیں کہ حضرت ابو بکر نے وہ کیا دلیل پیش کی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کہ جس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حالت ہوئی, نمبر ایک, اور دوسرا یہ کہ سارے صحابہ نے حضرت ابو بکر کی بات مان لی. آپ یقین کریں میں نے چھ دفعہ یہ سوال کیا, وہ بڑے ہی پیار سے سوال لیتے تھے اور بڑے ہی پیار سے پورے پروگرام کے دوران اس کو اگنور کرتے تھے, انہوں نے آج تک اس کے اوپر کلام ہی نہیں کیا. بہرحال پیارے بھائیوں, یہ ہمارا اس بارے میں ایک تھوڑا سا ہم نے آپ کو ایک واقعہ بتانا تھا. صرف چھوٹے چھوٹے دو صرف میں حوالے دوں گا اسی موضوع کے متعلق, یہ بھری ہوئی ہیں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی کتابیں, اس سے کافی زیادہ حوالے ہیں. دو حوالے اگر آپ سکرین دکھانا چاہیں تو میں, وہ میرے پاس کھلے ہوئے ہیں, ساتھ دوست وہ دیکھ بھی لیں گے, ساتھ ریکارڈ ہو جاتا ہے پھر, تاکہ الگ سے ہمیں حوالے نہ لگانے پڑے. جی جی, آپ یہ میں شیئر, ایک منٹ میں شیئر ابھی کر دیتا ہوں اس کو, شیئر سکرین, ایک منٹ. جی ابھی آ گئی ہے آپ کے پاس, آپ اس کو دیکھ لیں اور وہ میں دونوں. جی جی, یہ جناب روحانی خزائن جلد نمبر 15 تحفہ غزنویہ صفحہ نمبر 582, ٹھیک ہے جی. اور دوسرا حوالہ ہے میرے پاس روحانی خزائن جلد نمبر 15 تحفہ غزنویہ صفحہ 573, یہ 582 ہے, یہ 573 ہے, چونکہ وہی الفاظ اس پر ہیں تو میں نے کہا یہ بھی دکھا دیے جائیں عوام کی دلچسپی کے لیے. یہ دیکھیں یہاں لکھا ہوا ہے, میں اگر اس کو مارک کر دوں تاکہ پڑھنے والے کے لیے آسانی ہو جائے, اس کو پہلے میں ریموو کر دوں گا. اچھا یہ لکھا ہے, یعنی بعض صحابہ کو گویا یہ گمان ہوا تھا, وہ یہ نہیں لکھ رہے کہ انہوں نے جس طرح یہ عمر نذیر صاحب نے اوپر کور چڑھانے کی کوشش کی, جی وہ انہوں نے قرآن کریم پڑھ کر تو ان کو سمجھ آئی کہ حضرت عیسیٰ زندہ ہے اور وہی ان کا عقیدہ حیات مسیح ہے, جو ان کا عقیدہ ہے کہ وہ زندہ جسم سمیت آسمان پر چلے گئے اور ان کا جسم بھی ساتھ ہی چلا گیا, یہ بالکل ان کی جو غلط بہتان یہ لگا رہے تھے, ایسا حضرت مسیح علیہ السلام نے کہیں بھی نہ کہا ہے, بلکہ وہ رد کرنے کے لیے انہوں نے اس بات کو پیش کیا ہے. فرماتے ہیں یعنی بعض صحابہ رضوان اللہ اجمعین کو گویا یہ گمان ہوا تھا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے نبیوں کی طرح نہیں مریں گے بلکہ زندہ رہیں گے. آگے وہ مضمون ہے, وہ دوست تفصیل سے خود پڑھ سکتے ہیں, میرا مقصد صرف یہ حوالہ جات دکھانا ہے تاکہ آپ اس کو مزید تفصیل سے پڑھ سکیں کہ وہاں کیا بات لکھی. یہ وہی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا واقعہ لکھا ہے روحانی خزائن جلد نمبر 15 تحفہ غزنویہ صفحہ نمبر 582. اس میں بھی یہاں دیکھیں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ یہاں دیکھیں لکھا ہوا ہے کہ فرماتے ہیں کہ دوسرے بعض صحابہ بھی اس غلط خیال میں مبتلا تھے اور سہو و نسیان میں گرفتار تھے جو مقتضائے بشریت ہے, اور ان کے دل میں تھا کہ بعض نبی ابھی تک زندہ ہیں اور پھر دنیا میں آئیں گے, پھر کیوں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مانند نہ ہوں. وجہ بتا رہے ہیں کہ کیوں ان کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا. پھر یہ جو آپ نے بات ابھی کی ہے وہ خود حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے لکھی ہے, اور یہ عمر نذیر صاحب نے شاید یہ بھی پڑھی ہو, یا انہوں نے بھی کہیں ثبوت حاضر ہے کتاب سے دو لائنیں پڑھ کے سنا دیا جیسا کہ مفتی مبشر صاحب کرتے ہیں اور آپ کا جو بہت پیار کرنے والا کزن ہے وہ کرتا ہے کہ وہاں کتابوں سے پڑھ پڑھ کے حوالے سنائی گئے
اصل کتاب میں پڑھیں گے آپ کو ساری صورتحال جو ہے وہ واضح. اسی لیے یہ حوالہ نہیں بتاتے. یہ بھی میں آپ کو ایک راز بتاؤں کہ یہ اصل سکین اس لیے نہیں لگاتے اور اصل کتاب کا حوالہ اسی لیے نہیں بتاتے کہ ان کو پتا ہے کہ جو میں دھوکہ دینے کی کوشش کر رہا ہوں اگر اصل سکین پیش کیا جس طرح آپ کو یہ کہہ رہے تھے جی وہ پیچھے بھی پڑھیں وہ جی آگے بھی پڑھیں. وہ آپ نے پیش کیا نا وہ احمد رضا خان بریلوی صاحب کا حوالہ, تو انہوں نے کہا جی اس میں یہ بھی تو پڑھیں. تو اس لیے ہم جب کہیں گے کہ اس میں یہ بھی تو پڑھیں تو وہ ان کی بات ساری جو ہے وہ ہوا ہو جائے گی. اس لیے یہ نہ اصل سکین سامنے لاتے ہیں نہ ہی کتاب کا حوالہ بتاتے ہیں کہ عوام گمراہ رہے, وہ سمجھے جی علامہ حضرت عامر نذیر صاحب جو ہیں وہ فرما رہے ہیں تو ٹھیک ہی فرما رہے ہوں گے, لیکن آج کی ویڈیو دیکھ کر ان کو یقین ہو جائے گا کہ علامہ جو ہے نا عامر نذیر اہل حدیث صاحب یہ بھی دھوکہ دینے کے ماہر ہیں, اور یہی ہیں جس میں وہ ماہر ہیں, وہ کوئی دلیل پیش نہیں کر سکتے. آگے لکھا ہے لیکن حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام آیت پڑھ کر اور افائم ماتا او کوتیلا سنا کر دلوں میں بٹھا دیا کہ خلط کے معنی دو قسم میں معصور ہیں, یعنی کہ وفات وغیرہ. وہ آگے لمبی تفصیل ہے اس میں جانے کی ضرورت نہیں, اصل بتانے کا مقصد یہ ہے جہاں بھی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بعض صحابہ کی اس غلط فہمی کا ذکر کیا ہے اس سے صرف یہ بتانا مقصود ہے کہ ان کی اس غلط فہمی کو حضرت ابوبکر صدیق علیہ الصلوۃ والسلام نے دور کر دیا, اور دوسرا ان کا وہ عقیدہ بھی نہیں تھا جو آج کل کے نام کے مسلمانوں نے اپنایا ہوا ہے. دوسری وہی مختصر بات ہے کہ خود صحابہ کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں مشہور ہے کہ بڑے بڑے مسئلوں کے اندر ان کا اور باقی صحابہ کا اختلاف ہو گیا تھا, اسی طرح مختلف باتوں پر صحابہ کا آپس میں اختلاف ہو جاتا تھا. تو اس لیے صحابی کا جو قول ہے, اور اسی طرح یہ جو ابھی سیفی بھائی شاید بتا رہے تھے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں, یا آپ نے بتایا ہے, ان کے جو بزرگ ہیں خود میں بھی پڑھ رہا تھا اشاعت السنہ, ان کا رسالہ جو چھاپتے نہیں ہیں کسی شرمندگی کی وجہ سے, اس میں ان کے جو بزرگ ہیں محمد حسین بٹالوی صاحب وہ حنفیوں کا یعنی کہ دیوبندیوں کا خاص طور پر قاسم ننوتوی صاحب کی کتاب کا رد کر رہے ہیں. اس میں وہ باقاعدہ حوالہ دے کے کہتے ہیں کہ حنفی جو ہیں وہ حدیثوں کا رد کرنے کے لیے ابو ہریرہ اور ایک حضرت انس شاید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے ان کی عقل کے اوپر اعتراض کرتے ہیں, اور انہوں نے باقاعدہ وہ عبارت لکھی ہوئی ہے اس کے اندر کہ حضرت ابو ہریرہ حضرت انس یا دوسرے صحابی کا نام مجھے صوفی سے یاد نہیں, ان کی جو تھی نا سوچنے کی صلاحیت یا عقل یا جس کو کہتے ہیں درایت وہ اتنی زیادہ نہیں تھی کہ ان پر اعتبار کیا جائے. تو یہ عام مشہور بات ہے کہ صحابی کا قول جو ہے وہ حجت ہے ہی نہیں, قرآن کریم حجت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا فرمان ہو اور ثابت ہو تو اور وہ حجت نہیں ہے. یہ تو اہل حدیث جو ہیں یہ تو قرآن کے اوپر بھی حدیث کو حاکم مانتے ہیں, ہم قرآن کو حدیث کے اوپر حاکم مانتے ہیں کہ قرآن جو بات کہے گا اس کے مطابق ہم حدیث کو یا تاویل کریں گے یا اس کو رد کر دیں گے. تو بہت شکریہ آپ کا, آپ نے مزید جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ جی میرے بھائیوں, الحمدللہ کافی تفصیل ہمارے بھائیوں نے. جی جری بھائی, ڈاکٹر صاحب میں نے دو باتیں کرنی ہے, ایک تو وہ جو آپ نے حضرت عمر والی بات کی ہے اس میں یہ کہ حضرت عمر کا ایک طرف وہ دلیل تھی دوسری طرف بکر کی دلیل تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی دلیل دی نہیں, وہ تو دعویٰ کر رہے تھے. حضرت ابوبکر نے وہ دلیل دی تھی. دوسرا نمبر میں یہاں پہ یہ کہنا چاہ رہا ہوں شمس الدین صاحب یہاں پہ آئے ہوئے ہیں نیچے وہ کمنٹس کر رہے ہیں یہ وہ, تو ان کو میں لائف سٹریم میں دعوت مناظرہ دے رہا ہوں کہ یہ اگر ان کا وضو ہے پکا پیٹا تو یہ آئیں, ان کو دراصل ڈاکٹر صاحب ڈسکرپشن میں لنک لگا دیں کال کا, یہ ذرا آئیں اور اس میں آگے وہ کریں بات, پتہ لگتا ہے کہ یہ کتنے بھارت ہیں. جی جی بالکل جناب, کیوں نہیں, ہم تو یہ دیکھیں یہ ڈسکرپشن میں نے کاپی کر کے اور یہ لنک لگا دیا ہے. شمس الدین صاحب آپ کو جو ہے وہ دعوت ہے کہ آئیں ہمارے پروگرام میں جو ہے وہ آ کے گفتگو کریں, اور دوست جو ہیں وہ دیکھ لیں کہ خاکسار نے جو ہے وہ لنک لگا دیا ہے. کیوں جی لنک لگ گیا ہے نا نیچے, کنفرم کر دیں پلیز. اچھا یہ کمنٹس کی بات ہو رہی ہے جو آپ کو بلا رہے ہیں, جلدی ذرا آ جائیں, بڑی مہربانی. جی جی تو سارے دوست دیکھ لیں, خاکسار جو ہے یہ دیکھیں میں نے یہ لنک لگا دیا تھا, اور شمس الدین صاحب یہ ہم نے لنک لگایا ہے, ساری دنیا دیکھ رہی ہے, 421 افراد ابھی ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں کہ ہم شمس الدین صاحب کو لنک لگا دیا اور ہم ان کو کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ اگر گفتگو بات کرنی ہے تو آئیں جس طرح باقی دوست آئے ہیں آ کے گفتگو کریں, دیکھتے ہیں کہ وہ آتے ہیں یا نہیں. بہرحال جری اللہ بھائی بہت بہت شکریہ, ہم جاتے ہیں احمد طارق صاحب کے پاس. السلام علیکم احمد طارق بھائی. وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب, میں نے پہلے بھی سوال کیا تھا, بڑی مہربانی آپ نے مجھے دوبارہ موقع دیا, اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے. یہ میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ یہ پروگرام کو میں ڈیلی سنتا رہوں, اور جب یہ آپ اپلوڈ کرتے ہیں پھر بھی میں دوبارہ دوبارہ بھی سنتا رہتا ہوں, مجھے یہ قدرتی طور پہ بڑی دلچسپی معلوم ہوتی ہے. جی جزاک اللہ. بات سر یہ ہے کہ یہ
جتنے بھی آپ اتنے مہذب انداز سے گفتگو کرتے ہیں اور جب بھی آپ ان کے کسی جو بھی اپنے آپ کو عالمی سمجھتے ہیں لیکن جب بھی وہ بات کرتے ہیں اور بغض اور کینہ ان زہر ہوتا ہے نظر آ رہا ہوتا ہے جی اور جی ایک صاحب تھے وہ جو انہوں نے لمبی لمبی داڑھی لگائی ہوئی تھی وہ پتہ نہیں کیا نام تھا شاید لطیف صاحب کی جی پتہ جی کیا وہ بھی جی اس طرح بات کر رہے تھے تو پھر آپ نے ان کو کاٹ دیا جی تو جی جی ان کے سب سے مین پرابلم تو یہ ہے کہ یہ اخلاق ان کے درست نہیں جی احمد طارق بھائی اگر آپ جلدی کر لیں مجھے لگتا ہے شمس الدین صاحب نیچے سٹریم میں موجود ہیں میں ان کو لے لیں میں آپ کا پروگرام سن رہا ہوں جزاک اللہ جی جزاک اللہ تعالیٰ سے الجزا بہت بہت شکریہ تو یہ پیارے بھائیوں یہ تھے ہمارے احمد طارق صاحب ہم ان کو جو ہے ہم ان سے رخصت لیتے ہیں اور میرا خیال ہے کہ یہ محترم شمس الدین صاحب ہیں ہم ان کو سٹریم میں لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی ڈاکٹر صاحب وعلیکم السلام آپ آواز آ رہی ہے میری جی بالکل صاف آواز آ رہی ہے شمس الدین صاحب جزاک اللہ آپ کا ہماری سٹریم میں آنے کا شمس الدین صاحب ایک بہت بڑا مسئلہ یہاں پہ پڑا ہوا ہے اور مسئلہ یہ ہے کہ ہم پچھلے دو پروگراموں سے جو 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 ہے نا غیر عمدی ہمارے بھائی ہیں ان سے یہ کہہ رہے ہیں بار بار درخواست کر رہے ہیں کہ ہمیں قرآن پاک سے حیات عیسیٰ علیہ السلام کے حق میں کوئی آیت پیش کریں بہت اچھا کیا کہ آپ تشریف لائے کیونکہ انہوں نے ابھی تک حیات عیسیٰ کے بارے میں کوئی آیت پیش نہیں کی آپ چونکہ ان کے جلسے وغیرہ میں بھی جاتے ہیں آپ اتنے بڑے ماشاءاللہ ان کے عالم ہیں تو ہماری آپ سے یہ درخواست ہے کہ آپ حیات عیسیٰ کے بارے میں کوئی آیت پیش کر دیں تاکہ ان کی شرمندگی جو ہے وہ کچھ تو ختم ہو جی جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب شکریہ سب سے پہلے تو آپ یہ بتائیے آپ کی طبیعت کیسی ہے گھر میں سب خیریت ہے الحمدللہ جی الحمدللہ شمس الدین صاحب بالکل خیریت ہے اگر پرسنل کوئی بات ہے تو ہم فون لائن پہ کر لیں گے میرا صرف حال ہی پوچھنا چاہ رہا تھا بس بالکل ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ہے الحمدللہ آپ جی اچھا ڈاکٹر صاحب ایسا ہے کہ آپ کو شاید اذان کی آواز آ گئی ہوگی شاید آج منگل تو نہیں ہے شمس الدین صاحب آج منگل تو نہیں آج اتوار ہے میرے خیال میں منحوس دن نہیں ہے آج کا جی آپ یہ اب اذان پہ اذان کی آواز آ رہی ہے یہ کون سی نماز کی ہے محترم ہمارے عشاء ہمارے جو ہے یہ نماز اذان ہوتی ہے رات 10 بجے کے قریب ٹھیک ہے یہ دیکھیے آواز آ گئی آواز آ رہی ہے جی جی ایسے کریں آپ جلدی سے نا ہمیں حوالہ دے دیں ایک سیکنڈ آواز آ گئی اب اذان تک 5 منٹ انتظار کے بعد دوبارہ مجھے کال پہ لے لیں چلیں آپ ٹھیک ہے آپ سے جناب ہم رخصت لیتے ہیں جی جناب پیارے بھائیوں یہ شمس الدین صاحب ہیں یہ 5 منٹ بعد کہتے ہیں یہ آئیں گے چلیں اچھی بات ہے اتنی دیر میں شاید یہ کوئی کتاب شتاب سے کوئی حوالہ شوالہ بھی ڈھونڈ لیں گے یہ لگتا ہے بغیر کسی حوالے کے ویسے ہی آگے تھے اتنی دیر تک ہم چلتے ہیں یہ ہمارے پاس ایک فیصل فاروق صاحب ہیں السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ فیصل صاحب جی وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب کیسے ہیں جی اللہ کا شکر ہے آپ سنائیں ڈاکٹر صاحب آپ نے فیصل صاحب آپ جزاک اللہ آپ تشریف لائے ہم بہت ہی جس طرح میں نے شمس الدین صاحب کو کہا ہے دو موضوع ہو گئے ہیں دو یعنی دو پروگرام ہمارے ہو گئے ہیں اور ہمیں کوئی بھی غیر عمدی جو ہیں دوست وہ حیات عیسیٰ کے اوپر قرآن پاک کی آیت کوئی محکم آیت پیش نہیں کر رہے آپ اگر ہمارا جو ہے جلدی سے ایک بڑی مہربانی کریں کوئی محکم آیت جلدی سے بتا دیں جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب پہلے تو ذرا سن لیا کریں اگلے کی بھی کچھ سن لیا کریں میں آج آپ کی تعریف کرنے لگا تھا کہ بڑا اچھا سٹیپ لیا ماشاءاللہ یہ کہہ کر کہ ہم آج برابر ٹائم دیں گے اور خیر پھر زیتون ایف ایم والے لوگوں سے فل اگنور کیا ماشاءاللہ آپ نے بڑا اچھا اور دوسری آئی ڈی سے مجھے مجبوراً آنا پڑا پھر آپ نے فوراً اٹھا لیا تو یہ چیز بھی ناظرین کے سامنے آ گئی تو مجھے امید ہے کوئی کسی قسم کا کوئی خوف نہیں ہوگا اگر میں تھوڑا سا پروگرام جو پیچھے گزرا ہے اس کے اوپر ایک دو کمنٹس کر دوں اگر اجازت ہے جناب فیصل فاروق صاحب آپ کو تب صرف اجازت ہے اگر آپ موضوع کے مطابق رہیں کیونکہ ہمارا ایک ماشاءاللہ پچھلے آدھے پونے گھنٹے سے موضوع کے اوپر ہم گفتگو کر رہے ہیں بالکل موضوع ہمارا حیات عیسیٰ ہے اور حیات عیسیٰ کا عقیدہ جو مسلمات آپ کے مسلمات سے متضاد ہے اگر آپ کا خیال ہے کہ ہمارا موضوع غلط ہے تو حیات عیسیٰ کے حق میں
آیت قرآنی کوئی پیش کریں تو پھر ٹھیک ہے آپ بولیں، میں آپ کو دو منٹ دے دیتا ہوں، لیکن اگر آپ ایز یوزول دیکھیں آپ کا، مجھے بھی اب آپ کا اندازہ ہو گیا ہے، یہ بات کرنا نا کہ میں آپ کا یہ فکرہ پیٹ ہو گیا کہ میں بڑا جی وہ مجھے بڑی اس سے وہ ہوتی ہے، میں توقع یہ کرتا ہوں آگے سے بات ہی ہو جاتی ہے، تو یہ جو ہے نا اس طرح کے فکرے بازی میرے بھائی نہ کریں، میں آپ کی وہ جو سٹریم بھی سنتا ہوں یا آپ اکثر استعمال کرتے ہیں، قرآن پاک کی یاد پیش کریں، جزاک اللہ۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، پہلے تو آپ کا کیا آپ سٹریم سنتے ہیں، دوسرا عرض یہ ہے کہ میں اسی پروگرام کے اندر جو باتیں ہوئی ہیں ان کے اوپر کچھ گزارشات کرنا چاہتا ہوں، اور میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں سراج منیر کے اوپر ایک لفظ بھی نہیں بولوں گا، آپ گھبرائیں نہیں، میں دیکھ رہا تھا کہ لوگوں کو ریموو کیا جا رہا ہے اس لیے میں اس پہ خاموش ہوں، تو اگر اجازت ہے تو میں دو منٹ ٹائم نوٹ کر کے پچھلے چند چیزوں کے اوپر چھوٹی چھوٹی گزارشات کر دوں، پھر آگے بڑھوں۔ اجازت ہے صرف اس صورت میں جب آپ حیات عیسیٰ سے متعلق کی بات کریں گے، پروگرام میں تو دوسروں نے بھی بڑی کوشش کی تو ادھر جانے کی، ٹھیک ہے، میں وہی عرض کر رہا ہوں، میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ میں وہ لفظ نہیں بولوں گا، اب میں دوسری مرتبہ وہ لفظ بولتا بھی نہیں ہوں کیونکہ وہ بین ہے یہاں پہ، میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہیں پہ اسی موضوع کے اوپر چلتے ہوئے کچھ باتیں ہوئی ہیں جس کے اندر کام لیا گیا ہے، تو ان کے اوپر تھوڑا سا بولنا بنتا ہے نا، کیونکہ اس کے اندر جھوٹ بولا گیا ہے اسی پروگرام کے اندر۔ جی چلے آپ جناب آپ بولیں، جلدی سے بیان کرتے ہیں، جزاک اللہ۔ جی مجھے پتا ہے وقت کی کمی کا، مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ میرے آتے ہی آپ کو جب معلوم ہوا کہ یہ وہی ہیں تو وقت ظاہر ہے کم ہوگا۔ اچھا پہلی بات یہ کہ میرے بھائی آپ ایک منٹ میں بات تو کرنے دیں، فیصل بھائی آپ وہی ہیں نا جو پچھلے سٹریم میں آپ نے کہا تھا، میں نے جب آپ سے سوال کیا آپ نے کہا تھا کہ میں صرف موڈریٹ کرتا ہوں، میرے میں سوال کرنے کی صلاحیت ہی نہیں ہے، تو اس لیے اس طرح کے میرے بھائی فکرے نہ بولیں، فکرے بازی اچھی نہیں لگتی، بولیں۔ ڈاکٹر صاحب اب دیکھیں ایک چیز آپ نے پھر کر دی ہے، چلے میں اس کو اگنور کرتا ہوں، اس کا جواب بعد میں انشاءاللہ دے دوں گا۔ تو عرض یہ میں کر رہا تھا کہ یہاں کیونکہ مجھے پتا ہے آپ نے ریموو کر دینا ہے، یہاں ایک بات ہوئی پیچھے کہ یہاں دوستوں نے کہا، کیونکہ آپ نے خود بھی کہا کہ وہ کوئی ساتھی تھے اور انہوں نے غلط بیانی کی اور آپ نے ریموو کر دیا، لیکن آپ کے کچھ دو دوست یہاں اس میں بیچ میں فوری طور پہ انہوں نے کمنٹ کیا کہ یہ مسلمان تھا، سرکاری مسلمان، تو میں آپ کو عرض کرتا چلوں کہ وہ ریکارڈنگ میں پڑی ہے وہ چیز، سب لوگ دیکھ لیں گے کہ وہ آپ کے جناب حکیم راشد ریکارڈو صاحب جو ہیں جرمنی والے، ان کی آواز تھی اور وہ آپ کو آ کے کچھ اپنا غصہ نکال گئے اور آپ نے وہ ڈال دیا ہمارے کھاتے میں۔ دوسری بات یہ کہ یہاں میں دیکھ رہا ہوں کچھ لوگ بچوں کی طرح وہ کر رہے ہیں باتیں، بہرحال میں اعظم سیفی صاحب کو سلام پیش کرتا ہوں جو ایک احمدی ہوتے ہوئے بھی اس قدر صبر کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اور پتہ نہیں یہ شخص آپ کے اندر کیسے بیٹھا ہے، حالانکہ باقی لوگوں میں ذرا سا صبر بھی نہیں ہے کسی کی بات سننے کا۔ پھر آپ لوگوں نے ایک جھوٹ بولا اور پتہ نہیں عجیب قسم کی چیز کی کہ پہلے ہمیں وہابی کہہ کے انٹروڈیوس کروایا اور پھر آپ حوالہ لے آئے بریلویوں کے امام احمد رضا خان صاحب کا کہ لیں جی اس کے ساتھ نپٹیں، ایک طرف ہمیں وہابی کہہ رہے ہیں، ایک طرف آپ ہمیں اعلیٰ حضرت صاحب کے دے رہے ہیں۔ دوسری بلکہ تیسری بات یہ کہ آپ نے شروع میں کہا کہ ٹائم مینجمنٹ ہم جو ہے آج وہ بہت اچھی کر رہے ہیں، جی ہم کالز پہ لیں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، وہ آپ کے سامنے ہیں، ناظرین نے دیکھ لیا کہ میرے آتے ہی جیسے ہی پتا چلا کہ اوہ یہ تو دوسرے نام سے وہی زیتون ایف ایم والا آ گیا ہے، آپ کے چہرے کے تاثرات بدل گئے، وہ دوستی کا انداز بدل گیا۔ میں تو اس موڈ میں آیا تھا کہ میں وہ اسٹرائک جو مجھے بتایا مینیجر نے کہ وہ ہم بھیج رہے ہیں اس کو بھی رہنے دیتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب ایک دوستی کا ہاتھ بڑھا رہے ہیں تو چلیں، کیا مشکلات پیدا کرنی ایک دوسرے کے چینلز کے لیے، لیکن آپ تو مجھے دیکھتے ڈاکٹر صاحب آپ کے رنگ بدل گئے ہیں، تو اس کا کیا میں یہ مطلب سمجھوں کہ وہ جو میں سمجھ رہا تھا کہ عامر حق صاحب کے ساتھ بھی ایک کچھ دوستانہ میرا خیال ہے موضوع کے اوپر بات کروائیں۔ فیصل فاروق صاحب آپ کا کوئی اور سوال ہے؟ میں نے اسی لیے سیفی صاحب کی تعریف کی کہ کمال حوصلہ ہے اس شخص کے اندر، میرے بھائی پانچ سوال آپ نے کر لیے ہیں، کوئی اور بھی ہے اس کے اوپر اگر تھوڑا سا آپ کو دے دیں مجھے جواب کہ یہ کیا ہو رہا ہے آپ کی۔ پہلے آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ آج ہم منصفانہ گفتگو کریں گے، اس کے بعد یہ پانچوں چیزیں ہوتی ہیں۔ فیصل فاروق صاحب پانچ سوال آپ کے ہو گئے ہیں، کوئی اور ہے یا کافی ہے پانچ؟ اس کے بعد اگر چاہیں تو ریموو کر سکتے ہیں، آپ چاہیں تو ریموو کر کے اپنی اکیلے باتیں کر سکتے ہیں آپ، اور چاہیں تو مجھے رکھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے چلیں۔ اچھا فیصل صاحب اگر آپ چپ کر کے سنیں گے تو میں آپ کو جواب جلدی سے دے دیتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک بات خوب جو ہے نا وہ کھل کے آپ سن لیں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی شخص احمدی ہے، غیر احمدی ہے، شیعہ ہے، وہابی ہے، دیوبندی ہے،
جو شخص بھی اخلاق محمدی سے ہٹ کر ہماری سٹریم میں کوئی بات کرے گا ہم اس کو ریموو کر دیں گے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں، آپ ہمارے یہاں پہ آئے ہیں، ہم بار بار آپ کو سوال کرتے رہے کہ حیات مسیح کے اوپر کوئی آیت وغیرہ پیش کریں، کوئی دلیل پیش کریں، سب دوست دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے ایز یوزول کوئی دلیل پیش نہیں کی۔ ڈاکٹر صاحب میں اس پہ کروں گا بات، پھر آپ کہنا بیچ میں بولا میں کروں گا، آپ نے آپ نے اپنا موقف دیکھ کے مجھے ریموو نہیں کرنا، میں حیات مسیح پہ بات کروں گا پہلے، جواب ہے۔ اچھا دوسرا، اور آپ کا چونکہ تیسری اور چوتھی بات اکٹھی تھی، میں اس کو ملتی جلتی ہے، میں اس کو اکٹھا ہی لے لیتا ہوں۔ بات یہ ہے میرے محترم فاروق صاحب، آپ کو ہمارے سے یہ شکوہ ہو گیا کہ ہم نے آپ کو، آپ کے دوست کو وہابی کا، اور ان کے سامنے جو حوالہ ہے وہ دے دیا بریلوی کا، ٹھیک ہے؟ میرے بھائی، میرے محترم، ہم آپ کو یاد دلواتے ہیں کہ آپ کا تو اجماع ہے سب کا، جب اجماع ہے آپ کا تو پھر حوالے ایک دوسرے کے آپ کو برداشت کرنے پڑیں گے میرے بھائی، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے، میں آپ کو یہ یاد دلوا دوں، 1974 کی اسمبلی میں اگر آپ کو ان بریلوی حضرات کے حوالے پسند نہیں آتے اب، اور آپ تل ملاتے ہیں میرے بھائی کہ بریلویوں کا حوالہ ہمارے سامنے کیوں پیش کر دیا، تو پھر ان کے ساتھ بیٹھ کر وہ فیصلہ آپ نے کیوں کیا؟ اس وقت کہنا تھا کہ جہاں پہ ہم قادیانیوں یا احمدیوں کے بارے میں یہ کر رہے ہیں، چلیں جی بریلوی حضرات آپ بھی اسلام سے باہر اسمبلی کے ذریعے کرواتے نا وہاں پہ، اب جب آپ نے اکٹھے ایک اجتماع کا بہانہ لگاتے ہیں میرے بھائی، نمبر ایک۔ دوسرا یہ کہ 1974 کی اسمبلی میں اکٹھے بیٹھ بھی گئے تو اب حوالے تو سب کے برداشت کرنے پڑیں گے نا فاروق صاحب۔ اور آخری اور پانچویں بات آپ نے جو کی وہ یہ تھی، آپ نے کہا کہ آپ تو مینیجر سے کہہ کے وہ سٹرائک واپس کروانے لگے تھے، تو جناب آپ دیکھ لیں، ساری دنیا دیکھ رہی ہے، ہم نے آپ کو ٹائم دیا ہے، اگرچہ ہم نے اس لیے نہیں دیا، سٹرائک سے ہمیں کیا فرق پڑتا ہے الحمدللہ، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ فاروق صاحب وہ سٹرائک بھیجتے ہیں یا نہیں بھیجتے، یا جو ہے وہ علمی طور پر، جو ہماری علمی گفتگو ہوئی، آپ نے ویڈیو بنائی، میں نے اس کا علمی جواب دیا، ہمیں، میں اس چیز کا قائل ہوں اور ہمارے سارے دوست اس چیز کے قائل ہیں، ہماری کوئی بھی ویڈیو، کوئی بھی ہمارا پروگرام جہاں مرضی اپلوڈ کریں، ڈاؤن لوڈ کریں، کٹ کر کریں، پیسٹ کریں، جہاں مرضی لگائیں، ہم آپ کو کھلی اجازت دے رہے ہیں۔ آپ سے بھی ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ یہ کوئی میرے بھائی، یہ کوئی ہم گلی ڈنڈے کا میچ تو نہیں کر رہے، کرکٹ کا میچ تو نہیں ہے کہ آپ کو یہ ہو جاتا ہے کہ میرے پیسے اتنے مر گئے ہیں یا مارے جائیں گے، یہ علمی گفتگو ہم کرتے ہیں، مذہبی گفتگو۔ اے کاش آپ بھی ہمارے جیسا دل بڑا کریں اور یہ اجازت دیں سب کو کہ آپ کی تمام ویڈیوز، آپ کے تمام پروگرام کوئی بھی جہاں مرضی چاہے وہ اس کو لگا سکتا ہے، اس کو شیئر کر سکتا ہے۔ جزاک اللہ، اب میں نے آپ کے پانچوں سوالوں کے جواب دے دیے ہیں، اب آپ حیات عیسیٰ کے اوپر جو ہے وہ کوئی ڈاکٹر صاحب ایک مختصر کمنٹ اگر اجازت ہو تو۔ جی جی جی، یہ دیکھیں میں نے ڈاکٹر سے اجازت لی ہے۔ فیصل صاحب دیکھیں، یہ آپ کا پروگرام نہیں ہے میرے بھائی، اس کو میں ہوسٹ کر رہا ہوں، آپ پلیز جو اخلاق محمدی کا مظاہرت کریں۔ جی اسلیم میرے بھائی، بہت شکریہ محترم ڈاکٹر یحییٰ صاحب، ہمارے دوست تشریف لائے ہیں فیصل فاروق صاحب، زیتون ایف ایم کے نام سے ان کا چینل ہے یوٹیوب کے اوپر۔ جی یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ جی وہ ایک بندہ آیا تھا جو گالیاں دینے لگا تھا، وہ تو احمدی تھا، تو آپ نے اس کو نکال کے ہمارے کھاتے میں کیوں ڈال دیا؟ تو ان کو پہچان ہے، وہ بندہ ظاہری بات ہے اگر بد زبانی کوئی بھی کرے گا تو اس کو سٹریم سے ریموو کر دیا جائے گا، ڈاکٹر صاحب کو نہیں پتا چلا، بہرحال اس کا کوئی مسئلہ ہمارے کھاتے میں ڈال دیا جائے گا۔ آپ چپ رہے نا، ابھی بات سنیں، گزارش ہے آپ سے۔ ہاں جی بہت مہربانی۔ اچھا آگے انہوں نے کہا جی باقی لوگ تو بڑے بے صبرے ہیں اور جاہل ہیں، اور اعظم سیفی صاحب جو ہیں وہ خاموشی سے بات سنتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ جب آپ مہمان کے طور پر کسی کے گھر جائیں تو ان کو جاہل کہنا اور ان کو بے صبرہ کہنا، دو تین اور لفظ بھی استعمال کیے وہ میں چھوڑ دیتا ہوں، تو یہ اچھی بات نہیں ہے۔ تو اگر اعظم سیفی صاحب خاموشی سے سن رہے ہیں تو باقی دوست بھی تریاق القلوب بھائی ہیں، جری اللہ بھائی ہیں، مبارک احمد صاحب ہیں، وہ خاموشی سے سن رہے ہیں۔ میں صرف توجہ بعض دفعہ اندر دلا دیتا ہوں کہ مثلا جیسے پچھلی آپ کی گفتگو ہے، ڈاکٹر صاحب نے درخواست بھی کی تھی کہ جناب موضوع ہمارا یہ ہے، اس کے مطابق قرآن سے دلیل دیں، آپ نے ایک بھی دلیل نہیں دی، تو لمبی آپ تقریر کرتی جا رہے تھے۔ درخواست میں نے اس لیے کی تھی کہ ڈاکٹر صاحب مروت کی وجہ سے یا کسی وجہ سے آپ کو منع نہیں کر رہے تھے، تو میں ذرا اندر تھوڑا اظہار کر دوں کہ موضوع ہمارا یہ ہے اور موضوع پر بات کرنی ہے۔ بہرحال تقریر تو جتنی مرضی لمبی بندہ کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے۔ دوسرا آپ نے کہا جی ہمیں وہابی کہہ کر بریلویوں کا حوالہ پیش کر دیا،
مفتی مبشر حسین صاحب اس وقت سب سے زیادہ ایکٹیو ہیں، آپ سب لوگ ان کے فالوور ہیں، ان کی وجہ سے آپ نے یہ کام شروع کیا ہے باقی ساروں نے. وہ کہتے ہیں کہ میں بریلوی ہوں اور بریلویوں، دیوبندیوں، وہابیوں اور شیعوں میں کوئی بنیادی اصولی اختلاف نہیں ہے، ہمارے بنیاد اور اصول سارے ایک ہیں. آپ نے یہ اعتراض کر کے خود یہ بات جو ہے ظاہر کر دی ہے کہ ہم وہابی اور بریلوی اکٹھے نہیں ہیں، ہم احمد رضا خان بریلوی کے اسلام کو اسلام نہیں سمجھتے، اس کی کتابوں کو ہم غلط سمجھتے ہیں. یہ آپ نے اپنے اظہار سے کہ ہمیں وہابی کہہ کے آپ نے بریلوی کی کتاب کیوں پیش کی؟ یعنی آپ سب کا وہ قرآن کریم کے اندر آیت ہے نا کہ آپ کو نظر آتا ہے کہ یہ اکٹھے ہیں، اصل میں ان کے دل پھٹے ہوئے ہیں. تو اصل وہ جو آپ نے خود اظہار کر دیا، ہمیں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں پڑی. ورنہ احمد رضا خان بریلوی صاحب کا جو مشہور زمانہ فتویٰ ہے، جو میرا فیورٹ فتویٰ ہے، وہ بھی میں آپ کو سنا سکتا ہوں کہ بریلوی اور آپ نے جب بات کر لی ہے، میرے کھاتے میں ڈل جانے ہیں یہ منٹ. ڈاکٹر صاحب آپ حوصلہ تو رکھیں نا، دو منٹ حوصلہ رکھ لیں، حوصلہ رکھیں، کوئی مسئلہ نہیں. جب پریشر پڑتا ہے تو وہ ہوتا ہے معاملہ خراب، تو آپ ذرا پھر آپ نے کہا جی میرے آتے ہی بڑی جلدی آپ کو پڑ گئی، اور آپ نے فٹافٹ سٹریم بند کرنے کی کی. آپ کو میرا چیلنج ہے، میں چار چار گھنٹے کے مناظرے پچھلے ہفتے کر چکا ہوں دو بندوں سے، پانچ گھنٹے کا ایک مناظرہ تھا میرا. آپ کو میرا چیلنج ہے پانچ گھنٹے کا مناظرہ رکھ کے میرے ساتھ مناظرہ کر لے، وہاں پتہ چل جائے گا. پنجابی میں کہتے ہیں اے گو تے اے گو دا میدان. آپ تو بھی نئے نئے، چار دن جمعہ چار دن آپ کو ہوئے ہیں، آپ آئے ہیں، ہمیں پچھلے دس سال سے ہم یہی کام کر رہے ہیں. تو جناب یہ پریشانی آپ چھوڑ دیں کہ آپ کے آنے سے ہمیں کچھ یہ ہوتا ہے کہ جلدی جلدی کر لیں جی. علامہ فیصل فاروق صاحب آ گئے ہیں، بس چھوٹی سی بات ہے جی. آپ نے کہا جی میں سٹرائک بھیجنے لگا تھا اور میں نے بڑا آپ پہ احسان کیا ہے کہ اب تو میں سٹرائک نہیں بھیجنے لگا. تو یہ کوئی اچھی حرکت نہیں ہے سٹرائک بھیجنا. جب آپ ایک بات کرتے ہیں بڑی جرات کے ساتھ، گندی اور غلیظ زبان استعمال کر کے اپنے ٹائٹلز کے اوپر اور اپنی لائیو سٹریم کے اندر، تو جب کوئی دلیل کے ساتھ اس کا جواب دیتا ہے، اس کو سٹرائک بھیجنا ایک اچھی حرکت نہیں ہے، یہ آپ کو خود سمجھنا چاہیے. تو دوسرا آپ کہہ رہے ہیں جی آپ مجھے ریموو کر کے اکیلے کرتے رہیں باتیں، یعنی کہ آپ نے کہا یہ بڑی غلط بات ہے جی، میں تو اندر بیٹھا نہ ہوں اور آپ اکیلے سٹریم کرتے رہیں. پاکستان کے اندر جو جماعت احمدیہ کے اوپر پابندیاں لگائی گئی ہیں، وہ بالکل یہی تو انہوں نے کیا ہے کہ اپنے لیے میدان کھلا ہے، جو مرضی ہمارے خلاف جو مرضی جھوٹ بولتا رہے، دھوکے بازی کرتا رہے، اور ہم پہ پابندی ہے جی. آپ اس کا جواب بھی نہیں دے سکتے، جواب دیں گے تو ہم تھانے میں جا کے پرچہ کرا دیں گے. تو یہ وہی صورتحال ہے جس کو آپ ابھی غلط کہہ رہے ہیں، تو کبھی ہمت کر کے اس کو بھی غلط کہیں جی. جماعت احمدیہ پر پابندی اٹھائیں، ہم اتنے بڑے بڑے علامہ یہاں بیٹھے ہیں، ہم دیکھ لیں گے کیا یہ تبلیغ کرتے ہیں، ہم ان کی تبلیغ کو ویسے روک لیں گے، حکومت ان پابندیوں کو ختم کرے. لیکن دیکھ لیں خدا تعالیٰ کے کام چلتے رہتے ہیں، اب بھی آپ ہمارے ساتھ بیٹھ کے وہی باتیں کر رہے ہیں اور پورا پاکستان سن رہا ہے، کوئی دنیا کی طاقت اس کو روک نہیں سکتی. تو اس طرح یہ چیزیں نہیں رکتی. تو بہت شکریہ جناب محترم ڈاکٹر صاحب، آپ نے مجھے موقع دیا. اب جری اللہ صاحب کی باری. ہاں جی چلو جی آ جاؤ. ایک منٹ جری بھائی، فیصل صاحب اگر آپ نے کوئی اور بات کرنی ہے تو ٹھیک ہے، کیونکہ شمس الدین صاحب کو میں نے پانچ منٹ کہے تھے اور وہ واپس آ گئے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب مجھے پتا ہے، میرے آتے ہی بہت پریشانی شروع ہو جاتی ہے، تل ملانا لوگ دیکھ رہے ہیں الحمدللہ، مجھے موقع دیا نہیں جائے گا. جی جی اچھا ایسے کریں جری بھائی آپ ذرا ایک منٹ رہیں. فیصل صاحب آپ جو ہے اگلے ایک منٹ آپ کا، آپ نے قرآن پاک کی آیت حضرت عیسیٰ سے متعلق پیش کیا. میرے منہ میں الفاظ ڈال دیے، اپنی طرف سے تقریریں کر دی، جڑ دیے الفاظ، اور اب ایک منٹ ہے. یا یہ ڈاکٹر صاحب یہ جو بائیں طرف بیٹھے ہیں، یا یہ صاحب بیچ میں کود کے یہ بچوں والی حرکت نہ کرتے، یا جواب لے لیں، یہ گھوڑا گھوڑے کا میدان، جواب لے کے جائیں. فیصل صاحب آپ نے یہ جی یہ پیارے بھائیو دیکھیں، یہ باتیں جان بوجھ کے کر رہے تھے، انہوں نے اصل میں ریموو ہونے کے بہانے لگا رہے تھے. فیصل صاحب میں دوبارہ آپ کو ایک چانس اور دے رہا ہوں، قرآن پاک کی کوئی ایک آیت تو پیش کر دیں، ورنہ لوگ کیا کہیں گے کہ فیصل صاحب اتنے بڑے جناب آئے تھے اور انہوں نے قرآن پاک کی کوئی آیت پیش نہیں کی حیات عیسیٰ کے حق میں. آپ کے شکوے لوگوں نے سن لیے، آپ تو ہمیشہ شکوے شکایتیں معاف کیجیے گا، میں بہت ہی معذرت خواہ ہوں. اور میرے بھائی یہ کوئی پاکستانی یا کوئی پنجابی کو گھر نہیں ہے کہ ساس اور جناب بہو کے آپس میں تانے چل رہے ہیں، علمی گفتگو کریں، خدارا علمی گفتگو کریں. میری آپ سے درخواست ہے اور یہ میں آخری آپ کو چانس دیتا ہوں. حیات عیسیٰ کے اوپر میں آپ کو جواب دینے لگا ہوں، لیکن یہ کہاں کی ایمانداری ہے کہ پہلے آپ کہتے ہیں کہ ہم پورا موقع دیں گے، پھر اپنا موقع بیان کر کے میرا جواب نہیں لیتے، ٹھپ کر دیتے ہیں، یہ کہاں کی ایمانداری ہے؟ فیصل صاحب ساری دنیا کے سامنے جا رہا ہے نا، دنیا خود جا رہا ہے، لوگ دیکھ نہیں رہے ہیں. انہوں نے ابھی ایک کسی ایک پوائنٹ کا جواب دینے دیں مجھے. چلے پانچ میں سے کسی ایک کا، آپ کے پاس ایک منٹ ہے، آپ بے شک جواب دے لیں. پھر اس کے بعد لیکن ایک میری شرط ہے،
آپ نے حیات عیسیٰ کے اوپر قرآن میں کروں گا اس پہ بات میں کروں گا آیت تھوڑے آپ شرطیں نہ لگائیں حیات عیسیٰ پہ میں بات کروں گا آیت وایت آپ یہ چھوڑ دیں میں جو بھی کروں میں بات کروں گا اس پہ یعنی آیت آپ کے پلے نہیں ہے میں بتانا چاہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی آیت نہیں ہے قرآن پاک کی یہ کہہ رہے ہیں ایک منٹ جناب لگائیں اور اس کے بعد آیت جی جزاک اللہ جی ڈاکٹر صاحب میں دیکھ رہا ہوں اس مسکراہٹ کے پیچھے کی گھبراہٹ کبھی خوشبو لگا کے آئیے گا آدھا گھنٹہ ٹائم دوں گا بولوں گا نہیں بیچ میں ٹھیک ہے یہ انہوں نے کہا نا پانچ گھنٹے میں آپ کو آدھا گھنٹہ دوں گا اور آپ کا شروع ہو گیا ہوگا جلدی کریں ساس پھوپھی والی جھکتے ہیں آپ مارتے ہیں پھر کہتے ہیں فکرے بند کریں جناب ڈاکٹر صاحب یہ اسمارٹنیس میرے ساتھ کھیلنا بند کریں یہ کام مجھے بھی آتے ہیں جواب سنیں پہلا یہ کہ اپنے ان کا احمدی بندہ گالیاں دے اور اس کو ڈالیں مسلمان کے کھاتے میں کہاں کی ایمانداری اور کہاں کا اخلاق محمدی ہے دوسرا یہ کہ آپ یہ جو اسٹرائک کا یہ مجھے کہہ رہے ہیں میرا حق ہے اگر پھر یہ آئے گی ایک اور ویڈیو میں اسٹرائک بھیجوں گا اور مجھے پتا ہے دو اسٹرائک پینڈنگ کھڑے ہیں تیسرا گیا چینل آپ کا ٹھپ میں دوستی کا ہاتھ بڑھانے آیا تھا کہ نہ میں بھیجتا ہوں نہ آپ یہ ڈرامے بازیاں کریں ختم کرتے ہیں تیسری بات یہ اب آ جاتے ہیں چلیں حیات عیسیٰ کے اوپر اور چھوڑ دیتے ہیں یہ باتیں مجھے صرف ایک سوال کا جواب دے دیں کیا آپ کے نزدیک صحابہ کرام جب تک پورا قرآن مجید نازل ہو چکا تھا تب تک وہ سارے کے سارے صحابہ غلط عقیدے کے اوپر تھے بس اس کا ہاں یا نہ میں جواب دے دیں ہم شروع کرتے ہیں آگے بات ہے حیات عیسیٰ کی آپ اپنا معاملہ وہیں پہ پینڈنگ چھوڑ دیتے ہیں ڈاکٹر صاحب اور بڑی انتہائی چلاکی سے بیچ میں نئے کالرز لیتے ہیں ہمارے کسی بندے کو لیتے نہیں عبید اللہ لطیف صاحب ویٹنگ میں بیٹھے ہیں زاہد صاحب ویٹنگ میں بیٹھے ہیں نیچے شمس بھائی بیٹھے ہیں نیچے عامر بھائی بیٹھے ہیں 1500 میسج ان کے آ چکے ہیں میں ساری ریکارڈنگ اس کی چل رہی ہے انشاءاللہ ہم دکھائیں گے عوام کو اور آپ جناب یہاں پہ بیٹھ کے یہ تاثر دے رہے ہیں مولوی ڈر کے بھاگ گئے ایک منٹ ہے سلیم میر بھائی آپ کی آپ کو جواب دیں جی صحابہ والی بات کا آپ نے ناظرین سن رہے ہیں ہم نے مفصل اس کا جواب عامر عزیز صاحب کو دے دیا ہے آپ نے شاید وہ سنا نہیں ایک منٹ میرے بھائی آپ بعد میں جا کے ہنس لیجیے گا آپ جو ہیں فاروق صاحب آپ نے وہ جواب سنا ہے یا نہیں سنا ہم اس کا مفصل جواب دے چکے ہیں جو دو سن رہے ہیں ان کو پتا ہے کہ ہم نے جواب دے دیا ہے صاحب ہاں یا نہ کریں صحابہ عقیدے پہ غلط عقیدے پہ تھے یا نہیں تھے ہاں نہ کریں نا مسئلہ ختم صحابہ نہیں تھے صحابہ نہیں تھے اس کی جگہ بات ختم جی جی نہیں تھے ٹھیک ہے نہیں تھے میر صاحب یہ آپ کا جواب ہے یا ڈاکٹر صاحب کا ہے یہ میرا سمجھ لے آپ نے کہا سارے صحابہ رسول اللہ علیہ وسلم کی وفات تک اسی عقیدے پر تھے یہ ایک جھوٹ ہے رکے دوسری بات یہ ہے ایک منٹ یہ سن لیں کہ ڈاکٹر صاحب فیصل صاحب دیکھیں آپ جب سلیم میر صاحب نے بات کی تو آپ کو بہت زیادہ مرچیں لگی میرے بھائی آپ نے کہا کہ مڈل میں نہ بولے میں ڈاکٹر صاحب کیوں ماروی سرمت بن رہے ہیں یہاں پہ آپ کیوں ماروی سرمت بن رہے ہیں فیصل صاحب عوام دیکھ رہی ہے کہ آپ کیا حرکتیں کر رہے ہیں عوام بھی دیکھ رہی ہے اللہ فیصل صاحب عوام آپ کیا حرکتیں کر رہے ہیں جی پیارے بھائیو آپ نے دیکھا ان کے پلے کچھ بھی نہیں ہے انہوں نے یہی صرف ریموو ہونے کے لیے ڈرامے بازی کی ہے اب بات یہ ہے میں نے ان کو پہلے بھی چانس دیا پیارے بھائیو آپ نے دیکھ لیا ہم نے ان کے سوال کا پہلے ہی جواب دے چکے ہیں عامر جو ہمارے جو سلیم میر صاحب کو پہلے خود یہ کہہ کے کہ یہ جناب مڈل میں بول رہے ہیں انہوں نے خود ان کو ڈائریکٹ ان کو جان بوجھ کے انہوں نے کیا ہے اور جہاں تک انہوں نے بات کیا ہے کہ کوئی احمدی یہاں پہ آیا ہے میں اس کو انویسٹیگیٹ کروں گا فیصل صاحب مجھے 100% یقین ہے ان کا ہی بندہ تھا کہ یا تو ان کا بندہ تھا یا کسی احمدی کو یہ پہلے یہ تیش دلا کر جھوٹے طور پر یہ بتا کے آئے ہیں کہ یہ جناب کسی وہ فلانے غیر احمدی کی یہ لائف سٹریم چل رہی ہے جس نے فلاں موقع پہ تمہیں کوئی برا بھلی بات کی تھی تو وہ بھائی صاحب جو تھے وہ تیش میں آ کے پھر یہاں پہ آ کے شروع ہو گئے ہوں گے واللہ عالم میں اس کو پورا انویسٹیگیٹ کروں گا فیصل صاحب ڈاکٹر صاحب ایک مختصر سی بات مجھے ذہن سے نکل جانی ہے وہ میں پیش کر دوں آگے آپ پھر اس کو چلاتے رہیں وہ یہ ہے کہ انہوں نے شروع میں آ کے فیصل فاروق صاحب نے شکایت کی کہ جناب میں وہ زیتون ایف ایم بیچنے والا ہوں اور آپ نے مجھے کیوں نہیں لیا تو ابھی دیکھیں میں نام بدل کے آیا ہوں تو آپ نے مجھے لے لیا اس کی وجہ سارے دوستوں کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ زیتون ایف ایم والے فیصل فاروق صاحب کو محترم ڈاکٹر محمدیہ یا صاحب کیوں کال پہ نہیں لے رہے تھے اس کی یہی وجہ تھی کہ اتاولا پن اور بغیر بے صبری سے باس نے میں نے ڈاکٹر صاحب سے عرض کیا تھا کہ جو اس طرح کے لوگ ہیں زیادہ تر جن کا پتا ہو کہ اس نے اسی طرح کرنا ہے اس کی بات سن لیا کریں اس سے سوال پوچھ لیا کریں اس کو لائیو سے نکال کے اس کا جواب دے دیا کریں پھر اگر دوسری بات یہ ہے یہ کہتے ہیں جی آپ نے مجھے کہا تھا پورا موقع دیں گے ہم نے کب کہا تھا کہ ہم سارا ٹائم فیصل فاروق صاحب کو دیں گے آپ خود بتا رہے میرے پیچھے لائن میں پانچ بندے کھڑے ہیں
تو آپ کہیں جی ڈاکٹر صاحب بڑی شکریہ آپ نے پانچ منٹ مجھے دیے ہیں, آگے پانچ منٹ جو ہیں وہ دوسرے دوست کو بھی دے رہے ہیں, تو آپ بجائے ان پہ کمنٹ کرنے کے میرا خیال ہے شمع صاحب کو لیں یا اس کے بعد ظاہر صاحب جو بھی لائن میں کھڑے ہیں. سب سے پہلے کال ان کی ہی لی گئی تھی, آپ کو یاد ہوگا سب سے پہلے کال ان کی لی گئی تھی, لیکن یہ پتہ نہیں خود نہیں بولے یا خود اتر گئے تھے. ہاں جی بالکل. اچھا شمس الدین صاحب السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ڈاکٹر صاحب وعلیکم السلام. جی جزاک اللہ, آپ دوبارہ تشریف لے کے آئے شمس الدین صاحب, ہمیں امید ہے کہ آپ اب دیکھیں آپ کی غیر حاضری میں بھی ہم بار بار پوچھ رہے ہیں حیات عیسیٰ سے متعلق کوئی قرآن پاک کی محکم آیت ہمیں بتلا دیں کوئی صاحب, تو آپ تشریف لائے ہیں جزاک اللہ. قرآن پاک کی کوئی محکم آیت حیات عیسیٰ سے متعلق بیان کر دیں جزاک اللہ. ڈاکٹر صاحب بہت دیر انتظار کرایا, اذان تو بڑی جلدی ختم ہو گئی. یہ آپ کے دوست ٹائم بتا دیجئے کہ میں معذرت خواہ ہوں, یہ فاروق صاحب جو تھے ان کی بچاروں کی عادت اسی طرح کی ہے, بہت معذرت خواہ ہوں. جی فرمائیں. مجھے اب ٹائم بتا دے کہ میرے جو بولنے کا ٹائم ہے وہ مجھے آپ نے کتنا دینا ہے تاکہ میں اس دوران اپنی بات کو مکمل کر سکوں. جی شمس الدین صاحب, آپ اگر موضوع کے اوپر بولیں گے تو آپ کو اگلے دو منٹ میں دے رہا ہوں, اس کے بعد دیکھیں گے آپ کیا بولتے ہیں پھر ڈیسائیڈ کر لیں گے. ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے کہ میں نے کچھ دیر پہلے جب یہ سننا شروع کیا آپ کا پروگرام, جی جی, تو پہلے میں تو میں آپ کے پروگرام کے بارے میں اپنی رائے دوں گا پھر آپ کے سوال پہ چلیں گے. آپ کا پروگرام جو میں نے دیکھا ہے, ذرا برائے مہربانی دوسروں کو ذرا کہیے گا ذرا صبر کا مظاہرہ کرے, کیونکہ میرے معاملے میں یہ صبر نہیں کرتے, تو آپ ان سے ریکویسٹ کر دیجیے گا, میرے کزن بھی ہیں. اچھا کوئی میں نے جتنا بھی پروگرام درمیان میں نہ بولے. جی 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 چلیں. جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب, میں نے آپ کا جتنا پروگرام دیکھا ہے ابھی تک اور پہلے بھی میں آپ کی لائف اسٹریمنگ دیکھتا رہا ہوں, مگر میں اس لیے اس میں شریک نہیں ہوا. جی جی کہ ڈاکٹر صاحب آپ کی جو یہ اسٹریمنگ ہے مجھے یہ دیکھ کر اور سن کے, وہ سب سے پہلے معذرت, پہلے میں عامر بھائی کا شکریہ ادا کروں, انہوں نے بڑا اچھا سوال کیا, مگر اس کے بعد جو آپ نے تبصرے کیے جو کچھ ہوا, بہرحال میں آپ کے پروگرام کے ذریعے ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں. آپ کا پروگرام دیکھ کر مجھے وہ واقعہ یاد آتا ہے جو لکھا ہوا ہے ملفوظات کے اندر, کہ جب مولانا ثناء اللہ امرتسری صاحب وہاں پہنچے تو جو ان کے ساتھ سلوک کیا گیا ایک سطر یا دو سطر, تو آج یہی میں اسٹریمنگ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کی طرف سے بھی اسی سنت پر عمل کیا جا رہا ہے, اور یہی کہا جاتا ہے ایک منٹ یا دو منٹ. ڈاکٹر صاحب دیکھیے یہ جو حیات عیسیٰ علیہ السلام والا موضوع آپ نے رکھا ہے, یہ ایک دو منٹ کی بات ہے ہی نہیں, ٹھیک ہے, آپ بھی سمجھتے ہیں, یہ آپ کے دوسرے جو مہمان ہیں یہ بھی سمجھتے ہیں. اس پہ اگر آپ نے کوئی پروگرام کرنا ہو تو پھر کسی دن بتا دیں لوگوں کو کہ یہ جو لائیو کالیں آپ اپنے پروگرام میں لیتے ہیں آدھا پونا گھنٹہ لگاتے ہیں, سب کو چھوڑ دیں اور انہیں یہ کہیے کہ ہم جو مسلمان ساتھی ہیں ان کو بھرپور موقع دیں گے, ایک ایک بندہ آئے وہ ہم سے گفتگو کرے, اور جب اس کی گفتگو ختم ہو جائے تو پھر آپ کی طرف سے دوسرا بندہ اس پہ کوئی بات کرے, ٹائم طے کر کے توجہ کے ساتھ بات کرے. ابھی میں وفات عیسیٰ علیہ السلام پہ پیار گفتگو کروں, آپ کا ویسے ہی دیکھے نا دو منٹ تو دو گھنٹے گیارہ منٹ تقریباً آپ کا پروگرام چل چکا ہے, تو اس کو ایسا کر لیجئے, میرا آپ سے مشورہ ہے کہ کسی دن پروگرام کر لیجئے, میں بھی اس میں انشاءاللہ شامل ہو جاؤں گا, اور اسی طرح بڑے پیار محبت کے ساتھ, کیونکہ لوگ سنیں گے. ڈاکٹر صاحب ایک دو منٹ دے دیجئے, بڑے عرصے بعد میں آپ کے پاس حاضر ہوا ہوں, تو تاکہ لوگوں کو بات سمجھنے میں موقع ملے. ابھی آپ ایک منٹ میں کوئی آیت پیش کروں گا, اس پہ تبصرہ سارا آپ نے کرنا ہے, چونکہ پھر مجھے بولنے کا موقع نہیں ملنا, اعظم سیفی بھائی کریں گے, جری اللہ صاحب کریں گے, ایک یہ جو صاحب ہے جنہوں نے کک بنائی ہوئی ہے یہ کریں گے, تو میں یہ چاہتا ہوں کہ کوئی ٹائم رکھیے, بتا دیجئے تین گھنٹے پروگرام ہوگا, ہر فریق کو دس دس منٹ دیے جائیں گے, وہ اپنا موقف بیان کرے, سوال نوٹ کرے, پھر اس کے جواب دے. اس طرح تو وہ مجھے پھر دوبارہ ایک دفعہ کہنا پڑ رہا ہے کہ مجھے وہ سنر یاد آ رہی ہے, برا نہ منائیے گا میری بات کا. جی فرمائیے. شمس الدین صاحب بات یہ ہے, آپ کو دیکھیں آج کے خاص طور پر پروگرام میں تو آپ کو یہ شکوہ
کرنا بنتا ہی نہیں ہے۔ ہم نے 20 منٹ اپنی بات کی، اس کے بعد مسلسل آپ کے دوستوں کی کالے لے رہے ہیں۔ عامر نذیر صاحب کو اتنا لمبا وقت دیا، عامر حق صاحب کو اتنا لمبا وقت دیا، تو دیکھیں عوام جو ہے وہ بے وقوف نہیں ہے، عوام دیکھ رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اچھا وہ سن رہی ہے اور آئندہ بھی دیکھیں گے۔ دوسری بات یہ ہے، آپ نے یہ جو ذکر کیا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اور یہ ثناء اللہ امرتسری صاحب والا جو واقعہ تھا، ایک تو آپ کا شاید حافظہ بہت کمزور ہے، معاف کیجئے گا، میں بھی بہت معذرت خواہ ہوں آپ کو، آپ سب کے سامنے مجھے بات کھولنی پڑے گی۔ 2015-2016 میں جب ہمارے اسکائپ پہ آپس میں گفتگو ہوتی تھی محترم، تو یہ قادیان جانے والی بات اعجاز احمدی کے متعلق جو تھی، خاکسار نے آپ کے سامنے یہ پوری کھول کر پیش کی تھی اور آپ کو الحمدللہ لاجواب کیا تھا۔ کیوں؟ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں پر واضح طور پر یہ بیان کیا ہے، وہاں پر مناظریے کے لیے نہیں بلایا تھا، یہ آپ لوگ غلط بیانی کرتے ہیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں پر صلی اللہ امرتسری صاحب کو بلایا تھا کہ آپ نے یہ جو جھوٹا دعویٰ کیا ہے کہ مرزا صاحب کی کوئی پیشگوئی پوری نہیں ہوئی، میں پیشگوئی بیان کروں گا، اس کے ثبوت بیان کروں گا، اس کے گواہ بیان کروں گا، اور آپ نے اس کے جواب میں صرف یہ کہنا ہے کہ پوری ہوئی ہے یا نہیں، ٹھیک ہے، یہ بات تھی، اور اس کے معین الفاظ میں نے آپ کو دکھلائے تھے۔ اس لیے میرے بھائی یہ اچھا نہیں لگتا، ایک بات آپ کو میں پہلے بتلا چکا ہوں اور آپ کو اس وقت سمجھ آ بھی گئی تھی، اب آپ پھر لائف سٹریم میں یہ وہی بات دہرا رہے ہیں، اور میں نے یہ دیکھا ہے آپ اکثر یہ بات پیش کرتے ہیں، اس لیے اگر آپ کہیں گے تو میں وہ حوالہ اگلی دفعہ لوگوں کو دکھا بھی دوں گا۔ آپ یہ بتائیں، آپ چلیں، آپ کے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، میں آپ کو جاتے جاتے ہم اس کا بھی انتظام کریں گے انشاءاللہ، آپ کو ہم بلائیں گے، ہم پوری ڈیبیٹ کریں گے اس کے اوپر آپ کے ساتھ، چاہے بشک اگلے ہفتے کا رکھ لیں۔ شمس الدین صاحب، آپ کو ہم برابر کا وقت دیں گے، آپ نے اپنا حیات عیسیٰ کا عقیدہ ثابت کرنا ہے، آپ ہمت کریں، ہم آپ کو برابر ٹائم دیں گے، ٹھیک ہے جی۔ دوسری بات یہ ہے، اور یہ میری ابھی آپ سے یہ درخواست ہے کہ جانے سے پہلے خدا را آپ، ہم اس کے اوپر کوئی کامنٹ نہیں کریں گے، آپ میں سب دوستوں کو کہوں گا کہ ابھی کامنٹ نہ کریں، ایک محکم آیت قرآن پاک کی حیات عیسیٰ سے متعلق بتلا دیں، صرف ایک آیت کا سوال ہے، کوئی کمنٹ نہیں کرے گا اس کے اوپر۔ جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب، ایک مختصر سے گزارش کرنے کی اجازت ہے، ان صاحب کا مائک بند کر دیں، ان کو بہت شوق ہوتا ہے بیچ میں بولنے کا۔ جس دن ڈاکٹر صاحب سنیے، جس دن گفتگو ہوگی اس دن بے شک ان صاحب کو لے آئیے گا، یہ اپنا شوق پورا کر لیں۔ ابھی ایک منٹ ان کو روک دے، ابھی آپ اور میں گفتگو کر رہے ہیں، ایک منٹ کی کرنی ہے، پھر شمس صاحب اپنی بات پوری کر لیں، ایک گزارش صرف، ان کو بعد میں کمنٹری کرنے دیں۔ ڈاکٹر صاحب بالکل ٹھیک ہے، آپ نے بہت اچھا کیا، میں آپ کا نہایت مشکور ہوں کہ ایسا کوئی پروگرام ہونا چاہیے جس میں ہم کھل کے بات کر سکیں نا، تو آپ ایسا کر لیجئے کہ اب آپ نے کہا 2015 والی بات کو سکائپ پہ ہوئی، ایسا کرتے ہیں اسی طرح کسی دن، یہ جو آپ کا دن لائیو سٹریمنگ کا ہے اس سے ہٹ کر آپ کوئی ایک دن پھر دوبارہ رکھ لیجئے، میرا خیال ہے منگل کا ہی بے شک رکھ لیجئے، کیونکہ آپ کی کتابوں میں منگل کے دن کی بڑی اہمیت ہے، تو منگل والے دن آپ اور میں بیٹھ کر، ٹھیک ہے، لائیو سٹریمنگ کریں گے، اور اس کے اندر ہمارا یہی موضوع رہے گا کہ وہ جو حضرت آپ کے بانی جماعت احمدیہ، کیونکہ مجھ پہ بہت اعتراض ہوتا ہے کہ جی آپ مرزا صاحب کا نام ٹھیک نہیں لیتے، تو میں اب یہ سوچ رہا ہوں کہ میں اپنی ویڈیوز کے اندر بانی جماعت احمدیہ کہنا شروع کر دوں، تاکہ جو احمدی حضرات ہیں ان کو برا نہ لگے۔ تو بانی جماعت احمدیہ نے جو یہ کہا تھا کہ سمن بکمن ہو کے آپ کو وہ سارا کام کرنا پڑے گا، تو اس پہ آپ کی میری لائیو سٹریمنگ ایک طے ہو چکی ہے، انشاءاللہ ہم یہ اپنا ٹیلی فون کے ذریعے ساری بات طے کر لیں گے۔ ابھی میں اس لیے کوئی آیت پیش نہیں کروں گا کیونکہ اب ہمارا مناظرہ طے ہو چکا ہے اس پہ، ٹھیک ہے، چلیں ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالیٰ، جزاک اللہ، بہت شکریہ ٹائم دینے کا، بہت بہت شکریہ جی۔ جی سلیم میر بھائی، جی بہت بہت شکریہ، آپ نے شمس صاحب کو ریموو کر دیا ہے، کوئی بات نہیں، میں عرض یہی کرنا چاہتا تھا، یہ انہوں نے کچھ باتیں کی ہیں شمس صاحب نے، میں اس پر کمنٹ کرنا چاہتا تھا، شمس صاحب غصہ کر گئے، بہرحال ابھی سنیں گے وہ آرام سے جی. عامر صاحب نے انہوں نے کہا جی بہت ہی اچھا سوال کیا، میں جو ہے نا ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں،
تو عامر صاحب نے جو بہت اچھا سوال کیا تھا نا, اس کا جو بہت اچھا ہم نے جواب دیا وہ شاید سننے سے رہ گیا, اس وقت یہ نفل پڑھنے لگ گئے تھے. تو اللہ کرے بعد میں جب سٹریم ختم ہو تو وہ بہت اچھا جو جواب ہم نے دیا ہے وہ بھی یہ سن لیں, پھر انشاءاللہ وہ ان کو تسلی ہو جائے گی. دوسری بات یہ ہے کہ ثناء الامرسری صاحب سے سلوک کا آپ نے بہت ہی ان کو اعلیٰ اور اچھا جواب دیا. اس کا ایک اور جواب ہے, وہ یہ ہے کہ جناب پاکستان کے اندر احمدیہ مسلم جماعت کو, صرف ایک بندے کو نہیں پوری کی پوری جماعت, لاکھوں کے حساب سے وہ افراد ہیں, بالکل ایک لفظ کہنے کی بھی اجازت نہیں ہے. مولوی حضرات کانفرنسیں کرتے ہیں, ختم نبوز کانفرنس, یہ جو محترم جناب شمس صاحب ہیں یہ خود کئی کئی گھنٹے کی لائیو پروگرام کرتے ہیں. آج تک کسی احمدی مسلمان کو انہوں نے کانفرنس میں بلایا ہے؟ ان سے میری درخواست ہے کہ اگلی دفعہ ایک کانفرنس کریں جس میں یہ خود جائیں ساتھ ربوا سے یا کہیں سے بھی ایک احمدی مسلمان مناظر کو لے جائیں اور انہیں کہیں جی آج ہم دونوں, میں ہوں وہابی یا اہل حدیثوں کا نمائندہ اور یہ ہیں احمدی مسلمانوں کے نمائندے, یا یہ کہہ لیں جی یہ قادیانیوں کے نمائندے, جو بھی ان کو اچھا لگے, ہم دونوں ایک ایک گھنٹہ آج تقریر کریں گے, میں حیات مسیح پر تقریر کروں گا, یہ میرا رد کریں گے, تو ہوگا وہ جس جگہ یہ چاہیں طے کر لیں. پاکستان کے اندر آفیشیل حکومت کے حکومتی سطح پر احمدی مسلمانوں پر مکمل طور پر اپنی موقف پیش کرنے پر پابندی لگا کر جب بندے ہمیں یہ کہتے ہیں نا آ کے کہ جی آپ ہمیں مناسب ٹائم نہیں دیتے, تو پتہ نہیں کیوں ان کو بالکل ذرا برابر بھی شرم بھی نہیں آتی. اور رہ گیا ثناء اللہ صاحب کا معاملہ, تو وہ آپ نے بات وضاحت کر دی, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام مناظروں سے بہت دیر پہلے ہی جو ہے وہ کنارہ کشی اختیار کر چکے تھے کہ مناظرہ اب میں نہیں کروں گا. ہاں جب انہوں نے مناظرے کیے ہیں, مناظرہ کہہ کے مناظرہ کیا ہے, تو دونوں کو برابر وقت ملتا تھا, محمد حسین بٹالوی ہو یا وہ بشیر مولوی بشیر صاحب ہوں یا اور عیسائی تھا جس کے ساتھ وہ جنگ مقدس کے نام سے کتاب بھی چھپی ہوئی ہے عبداللہ آتم تھا, سب کو مناظرہ کے اصولوں کے مطابق برابر ٹائم ملتا تھا. اچھا ابھی یہ شمع صاحب کہتے ہیں جی مجھے ایک منٹ آپ دیں گے, آپ مجھے ایک آیت میں پڑھوں گا, تو وہ ابھی پیچھے تین گھنٹے شمس صاحب کو میں نے دیے ہیں تین گھنٹے. اب دیکھیں نا تین گھنٹے, ہر وقت میرا مطالبہ تھا کہ ایک آیت پوری پڑھ دے, تو بہانا ان کا تھا میں وضو کر کے نہیں آیا. تو میری درخواست ہے کہ یہ جو آپ نے طے کیا ہے نا پروگرام, یہ آپ نے بھولنا نہیں کہ ان سے کہنا ہے کہ جب پروگرام میں آئے تو کم از کم وضو کر کے ضرور آنا ہے. وہ نہ ہو کہ ہم چار گھنٹے کا پروگرام کریں, آپ سے ایک آیت کا مطالبہ کریں, آپ بہانا کر دیجئے میں تو وضو ہی نہیں کر کے آیا. اس کے بعد یہ کہتے ہیں جی میں نے آیت پیش کی نا تو آپ کے بندوں نے اس پہ تبصرہ کرنا ہے, مجھے موقع نہیں دینا. اس کے بارے میں مجھے شعر یاد آیا وہ سنا کے میں زیادہ چاہتا ہوں. کہتے ہیں کہ ارادے سوچتا ہوں باندھتا ہوں توڑ دیتا ہوں, کہیں ایسا نہ ہو جائے کہیں ویسا نہ ہو جائے. تو ان کا حساب وہ تھا کہ آیت اگر ہوتی تو آپ کے پانچ بندے آئے ہیں, کوئی ایک بندہ ہی پیش کر دیتا, لیکن پانچوں مجاہد انہیں ٹائم پورا لیا لیکن ایک بھی آیت پیش نہیں کی. اور آئندہ بھی یہ جو مناظرے کی بات کر رہے ہیں نا, میں لائیو چونکہ یہ بات ہوئی ہے, میری درخواست یہ ہے کہ مناظرہ ایک بندے سے ہوتا ہے, پانچ بندوں سے ایک بندے کا مناظرہ نہیں ہوتا. اگر آپ نے مناظرہ کرنا ہے, ہم تو پہلے کہتے ہیں کہ جس نے مناظرہ کرنا ہے وہ جس ان پانچوں بندوں میں سے جس بندے پہ ہاتھ رکھے کہ اس سے میں مناظرہ کرنا چاہتا ہوں, بے شک لاٹری ڈال لیں, اگر کسی سے آپ کو ڈر لگتا ہے ان میں سے تو آپ پانچ پرچیاں ڈال لیں کہ اس میں سے کس سے میرا مناظرہ ہوگا, ایک ہی بندہ آپ سے مناظرہ کرے گا. اور دونوں طرف جس طرح اعظم سیفی صاحب کے بارے میں وہ کہہ رہے تھے جی یہ تریاق القروب صاحب جو ہیں یہ ہوں گے ہیڈ کلرک اور میری طرف سے ہوں گے نظیر, وہ کوئی مناظرہ نہیں ہوتا. مناظرہ یہاں لائیو میں یہ ہے کہ دو بندے ہوں گے لائیو کے اندر, وہ خود ہی مینج کریں گے اور خود ہی اس پروگرام کو چلائیں گے, شرائط وہی طے کریں گے اور شرائط بھی لائیو طے کریں, لوگوں کو پتا چلے اعظم سیفی صاحب لائیو آ جاتے ہیں, سافٹ ویئر کے ذریعے لائیو آنا ہے, اس میں کون سا مسئلہ ہے, آپ بھی لائیو آ جائیں یہاں ساروں کے سامنے, آپ شرائط طے کریں پتا چل جائے گا. بہت شکریہ. بالکل بالکل. اچھا دوستو بہت بہت شکریہ. جی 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 فرمائے ڈاکٹر صاحب. میں زیتون آتم کی بات کا اور یہ شمس الدین صاحب نے جو ثناء اللہ امرتسری صاحب کی بات کی نا کہ مجھے وہ آپ سنت یا وہ سنت پہ عمل کرتے ہیں مرزا صاحب کی, اس کا جواب دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ اس نے حضرت مرزا غلام احمد صاحب کا دینی علیہ السلام کی ذات پر اٹیک کیا ہے. پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم اخلاق محمدی والے ہیں, ہم ہی بڑے جناب پکے مسلمان ہیں, تو سب سے پہلے میں زیتون ایف ہمارے کی بات کرتا ہوں جو یہ کہتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب آپ نے جب میرا نام دیکھا تو آپ نے لیا نہیں, پھر جب میں فاروق کے نام سے آیا تو آپ نے لے لیا تو ڈر گیا آپ گھبرا گئے, اور پھر کہتے ہیں کہ جی آپ سراج منیر کا یہاں نام نہیں لیں گے, مجھے پتا کہ آپ گھبرائیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ جانتے ہیں کہ آپ نے 39 منٹ کی ویڈیو بنائی ہے سراج منیر کے اوپر ہی, آپ نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کا جواب دیا. اس کے بعد پھر اس سٹریم میں تین بندے آئے, تین بندوں نے یہ ذکر کیا کہ آپ نے سراج منیر کا دعویٰ کیا, آپ نے کہا نہیں میں نے ایسا دعویٰ نہیں کیا. تو کیا اس سٹریم میں آنے والے ہر بندے کو الگ سے جواب دیا جائے کہ نہیں کیا نہیں کیا نہیں کیا نہیں کیا؟ جی عجیب چیز ہے.
دوسرے نمبر پہ پھر کہتے ہیں کہ جی آپ ڈر گئے ہیں گھبرا گئے ہیں ڈاکٹر صاحب سٹریم کا کس نے یہ کہا میسج آپ کو کیا کہ میں ڈاکٹر صاحب پاکستانی جناب عدالت کو جاؤں گا تو اسی ویڈیو ڈیلیٹ کرو ڈر کس میں ہے اس بندے نے سمجھ جاؤ ڈر کس میں ہے اب چلتے ہیں شمس الدین صاحب کی بات کو شمس الدین صاحب کہتے ہیں کہ جی میں جب سٹریم میں آیا تو وہاں کے لوگ یہ دیکھ رہے تھے جی میں تین وہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ دو تحریریں بولیں گے پھر گھنٹہ گھنٹہ اس کے لیکچر دیں گے حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام نے اپنی زندگی کا اکثر سے زیادہ حصہ مخالفین احمدیت کو چیلنج دیا للکارا کہ آؤ مجھ سے مقابلہ کرو آؤ مجھ سے مناظرہ کرو آؤ مجھ سے مبالہ کرو اس مبالہ کرنے والے میں ثناء اللہ امرتسری کا نام بھی تھا جو 52 نام حضور نے لکھے اپنی کتاب انجام آتھے میں ثناء اللہ امرتسری صاحب آئے بالکل بھی نہیں آئے مناظرے کے لیے آئے بالکل بھی نہیں آئے مناظرے کے لیے وہ کب آیا جب حضور نے اپنی کتاب انجام آتھا میں جو حضور نے ایک وہ رسالہ لکھا مکتوب احمد میں حضور نے اس کتاب میں یہ لکھا کہ میں آج تک انتظار کرتا رہا ہوں کہ کوئی بندہ مناظرے کے لیے آئے لیکن نہیں آئے اور آج اس مناظرے کی رسم کو میں ختم کرتا ہوں حضور نے جب وہاں پہ قسم کھائی قسم کھانے کے بعد پیر میر علی شاہ گولوی کہتے ہیں جی میں مناظرے کرنے کے لیے تیار ہوں جب ایک بندہ قسم کھا کے کہہ رہا ہے کہ میں نہیں کرتا دوسرا بندہ کہتا میں کرنے کو تیار ہوں سناتا امرتسری صاحب کہتے ہیں میں کرنے کو تیار ہوں اب میں بتاتا ہوں کہ کون بھاگا تھا ڈاکٹر صاحب یہ سنیں حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام کی کتاب ہے روحانی خزانہ جلد 19 صفحہ نمبر 123 اجاز احمدی زمین میں نزول المسیح اس میں حضور فرماتے ہیں پس اگر مولوی ثناء اللہ صاحب ایسے چیلنج کے لیے مستعد ہوں تو صرف تحریر خط کافی نہ ہوگا بلکہ ان کو چاہیے کہ ایک چھپا ہوا اشتہار اس مضمون کا شائع کریں کہ اس شخص کو اور اس جگہ میرا نام بتصریح لکھیں میں کذاب اور دجال اور کافر سمجھتا ہوں اور جو کچھ یہ شخص مسیح موت ہونے اور صاحب الہام اور وحی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے اور اس دعوے کا میں جھوٹا ہونا یقین رکھتا ہوں اور جی اور خدا میں تیری جناب میں دعا کرتا ہوں کہ اگر یہ میرا عقیدہ صحیح نہیں ہے اور اگر یہ شخص پھر واقع مسیح موت ہے اور پھر واقع عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں تو مجھے اس شخص کی موت سے پہلے موت دے دے اور اگر میں اس عقیدے میں صادق ہوں اور یہ شخص در حقیقت دجال بے ایمان کافر مرتاد اور حضرت مسیح آسمان پر زندہ موجود ہیں جو کسی نامعلوم وقت پھر آئیں گے تو اس شخص کو ہلاک کر اور تا فتنہ اور تفرقہ دور ہو اور اسلام کو ایک دجال اور مغوی اور مضر سے ضرورت پہنچے آمین ثم آمین. میں شمس الدین صاحب جی یہ پوچھتا ہوں کہ کیا ثناء اللہ امرتسری صاحب نے یا اس کے مت مقابل اس کے پیروکار میں کسی ایک بندے میں اس تحریر کا اقرار کیا کسی ایک بندے نے مقابل میں یہ تحریر لکھی ہے کسی نے بھی نہیں لکھی حضرت جی. مسیح علیہ السلام آخری وقت تک للکارتے رہے کوئی بندہ میدان میں نہیں آیا ایون کہ پھر آخری فیصلہ کے نام سے ایک اشتہار طے کیا اس اشتہار میں بھی کسی بندے کا جواب دینے کی ہمت نہیں ہے پھر وہ آخر میں ناکامی حسد کی موت مرے ہیں اس کے بعد پھر ڈاکٹر صاحب حضرت مسیح موت علیہ السلام نے بڑی متعدد مقامات پہ بلایا کوئی بندہ بھی مقابل پر نہیں آیا ہمیشہ مخالفین کی طرف سے عذر بہانے اور اس طرح کی باتیں یہ کبھی بھی مقابل پر نہیں آئے جزاک اللہ. اچھا محترم جریلہ بھائی آپ نے جب کہا ہے نا کہ کورٹ میں وہاں پہ لے کے گئے ہیں تو یہ میں دیکھ رہا ہوں فیصل فاروق صاحب کو یہ لگا ہے کہ گویا آپ نے کہا ہے آپ نے ضیاء رسول صاحب کی بات کی ہے. فیصل فاروق صاحب آپ کی نہیں بلکہ وہ ضیاء رسول صاحب نے جھوٹے طور پر ڈاکومنٹس بنائے جس میں پیارے دوستوں انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ ان کو بہت زیادہ جو ہے وہ نقصان ہو جائے گا مالی طور پر اگر ان کی ویڈیو کا جواب دینے کے لیے جریر اللہ بھائی یا میں استعمال کر لیں. یہ دیکھ لیں جی یہ مجاہدین ختم نبوت ان کا یہ حالت ہے. اور میں کچھ درخواست جی جی عرض یہ ہے کہ بڑی مہربانی ہے فیصل فاروق صاحب کو آپ نے مجاہد ختم نبوت نہیں کہنا. ٹھیک ہے وہ اس لیے کہ ابھی یہ لائیو میں آ کے کہہ رہے تھے کہ جناب میں بولتا ہوں تو یہ ڈر جاتے ہیں سارے. تو لائیو کے اندر میں نے ان کو کہا تھا کہ میرا چیلنج ہے میرے ساتھ مناظرہ کر لیں. میں 5 گھنٹے کا مناظرہ کر چکا ہوں آپ بے شک اس کو 10 گھنٹے چلائیں اگلا بندہ ہی تھک کے چھوڑتا ہے. اچھا ابھی اس کو ان کو میں نے میسج کیا ہے یہ پہلے بھی وہی کمنٹ کر رہے تھے جی میرے مجھ سے دیکھیں بات نہیں کر رہے مجھ سے ڈر رہے ہیں. میں نے کہا جی ختم نبوت کے نام پر ختم نبوت کے موضوع پر میرے ساتھ مناظرہ کر لیں تو کہہ رہے ہیں میں نے کب کہا ہے میں مجاہد ختم نبوت خبردار مجھے کسی نے مجاہد ختم نبوت کہا. میں نے کون سی یہ کمنٹ چل رہے ہیں ان کے ہی کہ میں نے کب کہا ہے میں مجاہد ختم نبوت ہوں کہ جب لائیو پہ آتے ہیں تو کہتے ہیں جی میرا نام سن کے بھی یہ ڈرتے ہیں تو جب ان کو ختم نبوت کے مناظرہ لائیو کے لیے بلایا جائے تو کہتے ہیں جی میں تو مجاہد ختم نبوت ہی نہیں ہوں میں نے کبھی کہا ہے بھائی میں کوئی کیا یہ ان کا حساب ہے تو باقی ان کو چلنے دیں آپ پروگرام جاری رکھیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جزاک اللہ تعالیٰ سے جزا. اب پروگرام کو پیارے دوستو 2 گھنٹے 28 منٹ ہونے والے ہیں اور اگرچہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک آدھے دوست جو ہیں وہ نیچے موجود ہیں عبید اللہ لطیف صاحب ہیں محمد زائے صاحب ہیں. عبید اللہ لطیف صاحب اور محمد زائے صاحب 2.5 گھنٹے ہو گئے ہیں اور میں اس لیے آپ کا نام یہاں پہ لے دیا ہے
کیونکہ آپ لوگوں کی یہ عادت ہے کہ پھر اپنی سٹریم میں جا کے کہتے ہیں دیکھا میری کال نہیں لگی. حالانکہ یہ جتنے بھی دوست آئے تھے, یہ فاروق صاحب آئے, یہ جناب شمس الدین صاحب آئے, عامر نذیر صاحب آئے, عامر حق صاحب آئے, یہ آپ سب کے استاد ہیں جن کی ہم نے چلے سارے نہیں ہوں گے, یہ فاروق صاحب تو بالکل بچارے وہ کیا کے بارے میں کچھ نہیں کہتا, لیکن باقی جو ہیں وہ تو آپ کے استاد ہیں. شمس الدین صاحب اتنا بڑا آپ کا نام, اور عامر حق صاحب ہیں جی, اور عامر نذیر صاحب. تو اس لیے میری آپ سے درخواست ہے کہ آج پروگرام کو اڑھائی گھنٹے ہو گئے ہیں, میں آپ کی کال نہیں لے سکا. انشاءاللہ کسی وقت اور سے انشاءاللہ اگلے اتوار میں آپ آ جائیے گا. کسی دوست نے اگر کوئی بات کرنی ہے مختصراً تو ٹھیک ہے, ورنہ خاکسار دوستوں سے اجازت لیں. ڈاکٹر صاحب, وہ جو آپ نے اسکائپ کال کی بات کی تھی نا کہ آپ نے حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام کی کتاب ایجاد احمدی سے حوالہ دیا تھا, اس کے اوپر میں چھوٹی سی بات کرنا چاہ رہا تھا کہ جو یہ کہتے ہیں کہ ثناء اللہ مدرسری صاحب قادیان آئے تھے تو مرزا صاحب نے کوئی جواب نہیں دیا, تو وہ بات آپ نے بالکل درست کی تھی کہ وہ مناظرے کے نیت سے آئے تھے. حضور نے کہا تھا کہ ان تین پیشگوئیوں کے پوائیں, ایک یہ جس کا میں حوالہ دے چکا ہوں, دوسرا حضور نے یہ بات بیان فرمائی تھی کہ اگر وہ اس نیت سے آئیں کہ میری پیشگوئی کو پرکھیں اور میری ایک پیشگوئی کو غلط نکالنے میں ₹5 انعام دیا جائے گا, لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہوئی کہ وہ غلط ثابت کر دیں. بالکل بالکل, جزاک اللہ. اعظم سیفی صاحب کافی دیر سے خاموش ہیں. اعظم سیفی صاحب, آپ نے کوئی بات کرنی ہے آخر پہ؟ جی بس انتظار میں ہی رہ گئے آج تو کہ شاید کوئی پیش کرے گا حیات مسیح کی ذریعے. جی بالکل, امید پر کٹ گئے کہ چلے یہ آئے ہیں تو یہ تو کچھ نہ کچھ پیش کریں گے. ہمارے زیتون صاحب آئے نام بدل کر, میں نے کہا چلے یہ تو کچھ نہ کچھ آیت پیش کریں گے, انہوں نے وعدہ بھی کیا ہے. شمس الدین صاحب آئے, ان سے تو مجھے 100% امید تھی, میں نے کہا یہ تو بےچارے اذان سن کے باوضو ہو کر آئے ہیں, یہ تو اس بار کر ہی دیں گے, لیکن بس انتظار جو تھا وہ انتظار ہی رہ گیا. بہرحال یہ جو ابھی جلی اللہ بھائی نے بات کہی ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہے وہ ثناء اللہ مدثری صاحب کو بلایا تھا اعجاز احمدی میں اور ان کو کہا تھا, تو ثناء اللہ مدثری صاحب نے اس کا جواب دیا تھا الہامات مرزا میں, اور جواب ان کا یہ تھا کہ میرے اندر جرت نہیں ہے کہ میں آپ سے مقابلے کے لیے آؤں. تو چھوٹی سی بات ایک یہ بھی اس میں میں ایڈ کر دوں, جیسے بھی یہ جلی اللہ بھائی بتا رہے تھے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو صرف ایک بات کے لیے نہیں بلکہ تین باتوں کے لیے کہا تھا, اور کہا تھا کہ ان قریب یہ تین نشان ان سے ظاہر ہوں گے. ایک تو یہ کہ تحقیق کی غرض سے پیش گوئیوں کی پڑتال کے لیے قادیان میں ہمارے پاس نہیں آئیں گے. بالکل دیکھیں ثناء اللہ مدثری صاحب کی جو غرض تھی آنے کی, نہ تو پیش گوئیوں کی تحقیق کی غرض سے تھی کہ پیش گوئیوں کی پڑتال کریں تحقیق کریں, دوسرا یہ کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس نہیں آئے تھے. تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی یہ پیش گوئی پوری ہوئی. اسی طرح حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے کہا اگر وہ اس اصول پر قائم ہوئے کہ جھوٹا سچے کی زندگی میں مر جائے تو وہ ضرور ہلاک ہوں گے, لیکن اس کے اوپر بھی جو ہے نا وہ انہوں نے اپریل 1907 میں انکار کر دیا تھا کہ آپ کی یہ تحریر مجھے منظور نہیں ہے. اسی طرح اعجاز احمدی کے مقابل پر ان کو بلایا تھا, اس میں بھی وہ سامنے نہیں آئے تھے. تو یہ جو شمس الدین صاحب حوالے دیتے رہتے ہیں ثناء اللہ مدثری صاحب کے, ایک مرتبہ ذرا غور و فکر سے ان کی کتابیں وغیرہ پڑھ بھی لیا کریں اور دیکھا کیا کریں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی صداقت کو کس طرح سے وہ ثابت کر کے گئے ہیں. جی بالکل جی بالکل, جزاک اللہ تعالیٰ حسن جزا. اور اس میں جیسا کہ پیارے بھائیوں, یہ ہمارے جو پیارے دوست ہیں انہوں نے ذکر کیا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک نہیں بلکہ تین باتوں کے متعلق یہ جو ان کے تھے ثناء اللہ مدثری صاحب, ان کو چیلنج دیا تھا, اور تینوں باتوں میں ثناء اللہ مدثری صاحب جو تھے وہ ناکام رہے تھے. اور اس سے پہلے کہ خاکسار جو ہے وہ اس سٹریم کو ختم کرے, خاکسار وہ جو تینوں باتیں ہیں وہ اپنے دوستوں کو دکھلانا چاہتا ہے تاکہ دوستوں کو یہ پتہ چل جائے کہ ہم کوئی اپنی طرف سے یہ بات نہیں کر رہے, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام انہوں نے یہ بات واقعی کی تھی. اور یہ دیکھیں اعجاز احمدی کا یہ حوالہ ہے پیارے بھائیو, اور حضرت مسیح السلام نے فرمایا تھا مولوی ثناء اللہ کے ذریعہ سے عنقریب تین نشان میرے ظاہر ہوں گے, وہ قادیان میں تمام پیشگوئیوں کی پڑتال کے لیے میرے پاس ہرگز نہیں آئیں گے, اور سچی پیشگوئیوں کی اپنے قلم سے تصدیق کرنا ان کے لیے موت ہوگی. یہ مولوی صاحب وہاں پہ گئے قادیان ہندوؤں کے محلے میں رہ کے اور وہیں سے واپس آ گئے تھے, اور پھر یہ دوسرا چیلنج تھا, اور یہ تیسرا چیلنج تو بالکل ہی بلیک اینڈ وائٹ حضور نے فرمایا. یہ میں قصیدہ لکھ رہا ہوں, اس کے جواب میں اتنے عرصے کے اندر اندر قصیدہ لکھ دو تو پھر بھی تم سچے,
ٹھیک ہے جی, لیکن ثناء اللہ اور حضور نے یہ بھی فرمایا تھا مجھے جہاں تک یاد ہے کہ اور مولویوں کو بھی اپنے ساتھ مدد کے لیے بلا لو, لیکن ثناء اللہ امرتسری صاحب نے جھوٹے ثابت ہونا تھا, الحمدللہ تینوں باتوں میں جھوٹے ثابت ہوئے. جی پیارے بھائیو, ہمارا یہ تھا آج کا پروگرام, اور جس طرح کہ ہم نے آپ کو شروع میں بتلایا ہمارے پروگرام کا جو موضوع تھا آج کا وہ تھا حیات مسیح مسلمات سے متضاد کیتا, اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے اگرچہ آج آپ نے دیکھا ہم نے 20 منٹ کے بعد ہی غالباً کال کھول دی تھیں, کالز کھول دی تھیں, اور ہم بار بار ان احباب کو بلاتے رہے کہ آئیں حیات عیسیٰ کے حق میں قرآن پاک کی کوئی ایک آیت پیش کر دیں, ایک محکم آیت. تو آپ لوگوں نے دیکھ لیا کہ وہ جو کیا کہتے ہیں, بہت شور سنتے تھے سینے میں دل کا جو چیرا تو ایک قطرہ خون نکلا. تو بہت شور سنتے تھے ہم جناب ان کے حوالہ جات کا اور بڑے ان کے دعووں کا, اور جب چیرا ہے تو اندر سے یہ نکلا ہے. آپ سب نے دیکھ لیا, ہم کچھ عرض کریں گے تو شکایت ہوگی. اس کے ساتھ ہی پیارے بھائیو خاکسار کو دیجیے اجازت, انشاءاللہ اگلے اتوار کو بھی ایک بہت ہی دلچسپ موضوع کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, اور مولوی حضرات کو, علماء حضرات کو, مجاہدین ختم نبوت کو یہ بتاتے ہوئے کہ حیات مسیح کے عقیدہ نے ابھی آپ کی جان نہیں چھوڑی, اگلے ویک اگلے ہفتے تیار رہیے گا. اس کے ساتھ ہی پیارے بھائیو خاکسار کو دیجیے اجازت, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.